نحمده ونصلي على رسوله الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعل لي وزيرا من أهلي اللهم فقهنا في الدين رب زدني علما اللهم إني أسألك علما نافعا رزقا طيبا وعملا متقبلا آمين ثم آمين تفسير سورة النمل مکی سورت سات رکوات 93 آیات پر مشتمل یہ سورت ترتیب کے اعتبار سے 27th نمبر پر آنے والی سورت ہے اور رکوع دوسرے رکوع کی چوتھی آیت میں اللہ سبحانہ تعالیٰ نے وادی نمل کا تذکرہ کیا چیونٹیوں کی وادی کا اس حوالے سے سورت کا نام اگر ہم دیکھیں تو یہ مکہ کے درمیانے دور میں نازل ہونے والی سورت ہے اور اگر ہم سورتوں کے نزول کا ربط دیکھیں تو سورہ شعراء، سورہ نمل اور سورہ قصص یہ ایک ہی ترتیب اور ایک ہی آرڈر اور ایک ہی زمانے میں نازل ہونے والی سورتیں ہیں اگر اس کا مضمون دیکھا جائے دو خطبوں پر اس کا مضمون جو ہے وہ مشتمل ہے پہلا خطبہ آغاز سورت سے لے کے چوتھے تک اور پھر اس کے بعد دوسرا خطبہ پانچویں رکوع سے لے کر اختتام تک بنیادی مضمون سورہ نمل کا بڑا سمپل اور سیدھا سادہ سا کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ ابتدا ہی میں اس مضمون کو بیان کر دیں گے کہ جو لوگ جب لوگوں تک قرآن کی آیات پہنچائی جاتی ہیں کچھ ان کو مانیں گے اور کچھ نہیں مانیں گے پھر اللہ سبحانہ تعالیٰ بتائیں گے کہ ماننے والے کون سے ہیں اور پھر اس بات کو مثالوں کے ذریعے ثابت کی جائے گی یہ بات اللہ سبحانہ تعالیٰ ایک نمونہ حضرت موسیٰ کا اس کے مقابلے میں فرعون کا نمونہ اور پھر فرعون مالدار صاحب حکومت جس نے انکار کیا اس کے مقابلے میں حضرت سلیمان علیہ السلام جن کو وہی نعمتوں سے نوازا گیا تھا جو فرعون کی تھی کہ دیکھو ہم پلہ تھے ایک جیسی دنیاوی حالتیں تھیں لیکن ایک نے مانا تھا اور ایک نے انہی نعمتوں کو پانے کے باوجود انکار اور نہ ماننے کا طریقہ اختیار کیا اور پھر کچھ قوموں کا تذکرہ کہ کچھ قوموں نے کیوں نہیں مانا اور یہ بتا کر پھر حتمی حکم بتا دیا جائے گا کہ جو مانے گا وہ اپنا رویہ درست رکھے گا اس قرآن کے طالب علمی اور اس قرآن کے تعلق میں تو وہ ماننے میں کامیاب ہوگا اور اگر تعلق بن قرآن کے اندر کچھ رویوں کی کمی ہوئی تو وہ لا یومنون کا ذریعہ بن جائے گا اللہ ہمیں اس کتاب کے ساتھ جڑنے اس کے ساتھ استقامت کے ساتھ قائم رہنے اور اس پر ثابت قدمی پر ایمان رکھنے کی توفیق عطا فرمائے بسم اللہ الرحمن الرحیم طاسین تلک آیات القرآن و کتاب مبین حدا و بشرا للمؤمنین الذین یقیمون الصلاة و یؤتون الزکاة و هم بالآخرة هم یوقنون طاسین یہ آیات ہیں ایک کتاب کی آیات کا مطلب کیا ہے آیات جب بھی لفظ قرآن میں آتا ہے یاد رکھئے گا اس کے تین معنی اکثر بتائے جاتے ہیں ایک آیت کا مطلب قرآن کی آیات وہ باتیں وہ جملے جو قرآن کی آیات کی شکل میں آئے ہیں ایک اس کا مطلب یہ جس کو نارملی ہم آیت سمجھتے ہیں دوسرا آیت کا مطلب اللہ کی نشانیاں اللہ کی نشانیاں جو کائنات میں اللہ ہمیں قرآن میں کئی جگہ دکھاتا ہے اس کو بھی عربی زبان میں آیت سے مراد نشانی تیسرا مطلب معجزات اللہ کے معجزات اللہ کے کرشمے جو انبیاء علیہ السلام کو دیے گئے اور اس کے علاوہ اللہ کے معجزات تو یہ تین مطلب قرآن کے جملے اللہ کی نشانیاں اور انبیاء یا اللہ سبحانہ تعالیٰ کے معجزات تو اللہ سبحانہ تعالیٰ فرما رہے یہ یاد رکھئے گا کسی آیت کے اندر یہ تینوں معاملات اور تینوں معانی بھی فٹ ہو سکیں گے اور کہیں ایک اور کہیں دونوں معانی
Allah فرما رہے کہ یہ جو تم پڑھنے جا رہے ہو یہ جو جملے یہ جو آیات تم پڑھنے جا رہے ہو یہ کتاب مبین کی ہیں کتاب مبین اللہ نے قرآن میں ایک دفعہ نہیں بار بار اس کو کہا ہے کیونکہ اور خاص طور پر ان مکی صورتوں سے پہلے اس کو ضرور ایک کتاب مبین کہا گیا ہے کیونکہ مکی صورتیں ان کے مضامین بڑے کلیئر کٹ ہیں اور خاص طور پر قصص الانبیاء پر مبنی مکی صورتیں یہ اتنی بیان اتنی کلیئر ان کا بیان اتنا سادہ کلیئر کٹ دو ٹوک واضح ہے اس ہی لیے ان کو کتاب مبین کہا گیا یہ کتاب تو بڑی واضح ہے اس کا بیان تو بڑا سیدھا سادھا سمپل سا عام فہم ہے لیکن کیا ہے یہ کیا ہے ہدایت ہے لیکن یہ ہدایت سب کے لیے نہیں بنتی یہ ہدایت ہے اور خوشخبری ہے کن کے لیے للمؤمنین یہ سیدھی سادھی کلیئر کٹ دو ٹوک مانی اور بیان والی کتاب یہ کچھ لوگوں کے لیے جو اس کو مان کے اس کی مان لیتے ہیں ان کے لیے یہ ہدایت بن جاتی ان کے لیے یہ رہنمائی کا ذریعہ بن کے ان کو جنت میں داخل ہونے کا رستہ اور طریقہ سکھاتی ہے اور پھر جن کو یہ جنت کا طریقہ سکھا دیتی ہے ان کے لیے یہ جنت کی خوشخبری کا ذریعہ بن جاتی ہدوں و بشرا للمومنین یہ ہدایت ہے گویا اس سے ہدایت چاہتے ہیں اور ہدایت پا کے اس کتاب سے جنت کی خوشخبری اور جنت کے حقدار بننا چاہتے ہیں تو پھر کیا ضروری ہے اس کتاب کو مان کر اس کی مان کر ایمان بالکتاب رکھنے والا ہونا ضروری ہے مومنین مومنین کیسے ہوتے ہیں جاننا چاہتے ہیں کیونکہ ہم اس سے ہدایت چاہتے ہیں ہم جنت کی خوشخبری کے طالب چاہتے ہیں نا کہ ہمیں اس اپنے تعلق میں ہدایت ملے ہمیں جنت کی خوشخبری اور پروانہ ملے تو کس کو ملے گی مومنین کو شرط ہے مومن ہونا اللہ نے آگے ہی ہماری اس تشنگی کو دور کرنے کے لیے کہ کس کو ہدایت ملے گی ان مومنین کو جس کو جن کو اس سے ہدایت ملے گی ان کی صفات بتا دی گئی مومن کیسے ہوتے ہیں جو قرآن کو مان کے قرآن کی مانتے ہیں اقیم الصلاۃ کے حکم کو مان کے کیا کرتے ہیں الذین یقیمون الصلاۃ وہ کیا کرتے ہیں نماز قائم کرتے ہیں قرآن کو مان کر قرآن کے احکامات اور امر کو مان کے نماز قائم کرتے ہیں جنت کی خوشخبری چاہتے ہیں جنت کی کنجی کی تیاری کرتے ہیں اور کیا کرتے ہیں وہ یؤتون الزکاۃ انہوں نے قرآن کو مانا آتوا الزکاۃ کے حکم کو مانتے ہیں یہ زکات دیتے ہیں جہنم کی آگ کو بجھانے کے لیے جنت کی کنجی پانے کے لیے جنت کی قیمت ادا کرنے کے لیے یہ زکات دیتے ہیں اور وہ سب کیوں کرتے ہیں وبالآخرتی ہم یوقنون اس کتاب کو پڑھ کے ان کو ہدایت ملی ہے مان لیا ہے انہوں نے اس کتاب کو اور مان لی ہے آخرت کی نشانیاں تو لہٰذا آخرت پر وہ یقین لاتے ہیں اسی لیے نماز اور زکوٰۃ کا بر وقت ادائیگی کا طریقہ اختیار کرتے ہیں حقیقت یہ ہے کہ جو لوگ آخرت کو نہیں مانتے ان کے لیے ہم نے ان کے کرتوتوں کو خوش نما بنا دیا اس لیے وہ بھٹکتے پھرتے ہیں گویا یہ قرآن کی آیات سے ہدایت انہی کو ملے گی جو ان آیات کو مانیں گے اور ان کی مانیں یہی بات لب لباب ہے پوری سورت اور پھر اللہ آگے بتائے گا کہ ان آیات کو کچھ لوگوں نے کیوں مانا اور کچھ لوگوں نے کیوں نہیں مانا یہ رویے یہ سوچ یہ ان کی حالتوں کا فرق تاکہ ہم بر وقت اپنے رویے اپنے سوچ اور اپنی حالتوں کی اصلاح کر لیں یہ وہ لوگ ہیں جن کے لیے بری سزا ہے آخرت میں سب سے زیادہ یہی خسارے میں رہنے والے ہیں اور اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم بلا شبہ یہ قرآن ایک حکمت اور علیم ہستی کی طرف سے پا رہے ہو انہیں اس وقت کا قصہ تو سنا جب موسیٰ علیہ السلام نے اپنے گھر والوں سے کہا تھا اب حضرت موسیٰ علیہ السلام کا زندگی کا ایک حصہ کل ہم نے جو قصہ پڑھا تھا وہ کب تھا جب حضرت موسیٰ علیہ السلام کو نبوت سے نوازا گیا تھا اور نبوت کے لیے چنے جانے کے بعد اور پہلی وحی دیے جانے کے بعد ان کو کہا تھا کہ جاؤ کیا کرو افضل جہاد کلمہ حق پکارو فرعون کے خلاف وہ رودات کا حصہ ہم نے کل پڑھا تھا آج پڑھتے ہیں کہ نبوت کیسے ملی تھی یہ کب ہوا جب فرعون کے دربار میں پل بڑھ کر جوان ہوئے قتل کا معاملہ ہوا یہ انشاءاللہ قصہ ہم سورہ قصص میں پڑھیں گے اس کے بعد مدین حضرت شعیب علیہ السلام کے پاس جب گئے یہ بھی قصہ آج پڑھیں گے وہاں سے شادی اور نکاح کے بعد اہل خانہ کو لے کر جب دل میں اپنے وطن کی محبت آئی اب واپس مدین سے مصر کی طرف آ رہے ہیں اور اس راستے میں اللہ سبحانہ تعالیٰ نے نبوت سے سرفراز فرمایا انہیں اس وقت کا قصہ سناؤ
جب موسیٰ علیہ السلام نے اپنے گھر والوں سے کہا تھا سفر ہے مدین سے مصر کا, رات کا وقت ہے, سخت سردی ہے, پڑاؤ کر رہے ہیں, قیام کیا, کہتے ہیں مجھے ایک آگ نظر آئی, دور کہیں روشنی نظر آئی, میں ابھی یا تو وہاں سے خبر لے کر آتا ہوں یا کوئی انگارہ چن کے لاتا ہوں تاکہ تم لوگ گرم کر سکو. دور ہی روشنی نظر آئی, سمجھا کہ شاید یہاں پہ کسی کا ٹھکانہ ہے, وہاں جاتا ہوں, راستہ پاتا ہوں تاکہ کل رہنمائی پا کے سفر آسان ہو جائے, اور دوسری بات یہ سمجھا کہ شاید کوئی رہتا ہے یا کوئی مسافر ہے جس نے پڑاؤ کیا, اس نے آگ جلائی, یہ سخت سردی کی رات ہے, میں بھی اپنے گھر والوں کی آسانی سہولت کے لیے وہاں سے آگ کا انگارہ لاؤں تاکہ ہم تاپ سکیں. ایک اصول دیکھیں, چھوٹا سا اصول ہے لیکن عمومی زندگی کے لیے ایک نبی کلیم اللہ کا نمونہ ہے کہ جب پڑاؤ کیا, ویسے تو مرد کیا ہے گھر کا قوام ہے, لیکن گھر کے قوام کے لیے جیسے حدیث کے الفاظ آتے ہیں نا, سید القومی خادمہم, کسی قوم کا کسی گروہ کا جو سید, اس کا رہنما, اس کا قوام ہوتا ہے وہ کیا ہوتا ہے, ان کا خادم ہوتا ہے. آج ہمارے معاشرے میں شاید مردوں کو قوام بنا دیا جاتا ہے تو دھونس جمانا, بد اخلاقی کرنا, ظلم زیادتی کرنا اور اپنے قوام ہونے کا جبر کر کے ان پر بے جا ان کے حقوق سے زیادہ مطالبہ کرنا, یہ بس اوقات طریقہ ہے. سفر کر رہے ہیں, تھکے ہارے ہیں, سبھی تھکے ہارے ہیں, یہ شاید کوئی عام شخص ہوتا تو اپنی بیوی کو بھیجتا, جا تو لے آؤ, کسی چھوٹے بیٹے کو بھیجتا بھاگ کے لے اور خود پاؤں بسار کے بیٹھ جاتا, نہیں, کیا کہہ رہے ہیں, تم لوگ یہاں بیٹھو. فریضہ دین کس کو سکھاتا ہے, اپنے گھر والوں کی ضروریات, ان کے مالی اخراجات, ان کی نیسیسٹیز آف لائف کو پورا کرنا کس کی ذمہ داری ہے, گھر کے قوام. بیوی بھی بیٹھتی ہے, بچے بھی بیٹھتے ہیں, شوہر خود کہتے ہیں تم بیٹھو, تمہاری سہولت کے لیے, تمہاری رہنمائی کے لیے میں وہ انگارہ لاتا ہوں. ہاں, جو وہاں پہنچے تو ندا آئی, کس کی ہے, اللہ سبحانہ تعالیٰ کی طرف سے وحی کا پیغام اور اہتمام. مبارک ہے جو اس آگ میں ہے اور جس کے ماحول میں ہے, پاک ہے اللہ سب جہان والوں کا پروردگار. اے موسیٰ, یہ میں ہوں, اللہ سبحانہ تعالیٰ زبردست اور حکیم. اللہ سبحانہ تعالیٰ نے حضرت موسیٰ علیہ السلام کو جو فضیلت دی تھی, کلیم اللہ ہے, اللہ خود ہم کلام ہوتے. پہلی وحی میں اللہ سبحانہ تعالیٰ ہم کلام ہو کر اپنی پہچان کر, پھینک تو ذرا اپنی لاٹھی, جوئے کہ موسیٰ نے دیکھا کہ یہ لاٹھی سانپ کی طرح بل کھا رہی ہے, انسان ہے, بشر ہے, خوف, یہ خوف انسانوں کی طرح ڈراتا ہے. پھر پھیر کر بھاگا اور پیچھے مڑ کے نہیں دیکھا ہے, موسیٰ ڈرو نہیں میرے حضور, رسول ڈرا نہیں کرتے الا یہ کہ کسی نے قصور کر لیا ہو. یاد رکھ لیجئے, قصور تو اگر کلیم اللہ سے بھی ہوگا تو وہ تقویٰ کیے جانے کے لائق. اللہ ہمیں تقویٰ عطا فرما اور اس تقویٰ کی بنیاد پر کثرت سے اپنے گناہوں کی بخشش کی توفیق عطا فرما. پھر اگر برائی کے بعد اس نے بھلائی سے اپنے فعل کو بدل لیا تو میں معاف کرنے والا مہربان ہوں, یہ پہلی نشانی. ذرا اپنا ہاتھ تو اپنے گریبان میں ڈال, وہ چمکتا ہوا نکلے گا بغیر کسی تکلیف کے. کچھ روایات میں آتا ہے گریبان میں ڈال, کچھ میں آتا ہے اپنے بغل میں ڈال, اور یہ جو قرآن کہہ رہا ہے کہ یہ موزہ تھا کہ ہاتھ چمکتا ہوا نکلتا تھا, بالکل وائٹ, چمکدار, روشن. اور یہ جو کہا جا رہا ہے بغیر برس کے, کچھ لوگوں کو وہ جلد کی اور کھال کی بیماری ہوتی ہے جس کی وجہ سے ان کی سکن سفید ہو جاتی ہے, جیسے برس کی بیماری. آج میڈیسن میں بھی اس کی حقیقت موجود ہے, لیکن اللہ نے فرمایا کہ یہ کوئی بیماری کی حالت نہیں تھی, یہ کیا تھا, یہ اللہ کی طرف سے معجزہ تھا. یہ دو نشانیاں ہیں نو نشانیوں میں سے. حضرت موسیٰ علیہ السلام کو کل نو نشانیاں دی گئی تھیں, آگے جب قوم کے عذاب کی شکل میں آئی تھیں تو وہ سات تھیں, یہ دو معجزانہ نشانیاں. فرعون کی طرف جاؤ اور اس کی قوم کی طرف لے جانے کے لیے کہ وہ بڑے بد کردار ہیں, مگر جب ہماری کھلی نشانیاں ان لوگوں کے سامنے آئیں تو انہوں نے کہا یہ تو کوئی جادو ہے, انہوں نے سراسر کیوں نظر نہیں آیا تھا, انہوں نے ظلم اور غرور کی راہ سے ان نشانیوں کا انکار کیا حالانکہ دل ان کے قائل ہو چکے تھے. اب دیکھ لو ان مفسدوں کا انجام کیسا ہو. اللہ نے کیا سمجھایا ہے پورے واقعے سے, وہ دو نشانیاں حضرت موسیٰ علیہ السلام کو دی گئی تھیں, وہ ایمان لائے تھے, عاجزی تھی, انکساری تھی, اللہ کی نعمتوں کا اعتراف تھا. اللہ کی وہ نشانیاں ایمان کا ذریعہ بن گئی تھیں حضرت موسیٰ علیہ السلام کے لیے. وہی نشانیاں دکھائیں حضرت موسیٰ علیہ السلام نے فرعون کو, آیان نے سلطنت کو, لیکن وہ ایمان نہ لائے. وجہ کیا تھی؟ رویے فرق تھے, سوچ فرق تھی, بیہیویئر فرق تھے, ترجیحات فرق تھی.
رویوں میں کیا فرق تھا؟ فرعون کے دل میں اپنے دنیا کے مال، دنیا کی حکومت، عہدے اور اقتدار کی محبت تھی. ایمان لانے کی پہلی رکاوٹ حب دنیا. دنیا کی محبت جب دل میں سما جاتی ہے تو اس قرآن کی ماننا مشکل ہو جاتا. اس کی ماننا چاہتے ہیں، مومن بننا چاہتے ہیں، اس سے ہدایت پانا چاہتے ہیں، تو دل سے مال اور دنیا کی محبت نکالنی ہوگی. لن تنالوا البر حتی تنفقوا مما تحبون کا نسخہ دہرا لیجیے. دوسری وجہ کیا تھی؟ اس مال، اس عہدے، اس جائیداد کی کثرت کی وجہ سے فرعون کے دل میں کیا تھا؟ تکبر سما گیا تھا. تکبر، گھمنڈ. میرا طریقہ اس کے طریقے سے بہتر ہے. جب سوچ ایسی ہوگی، رویہ ایسا ہوگا کہ میں کسی اور چیز سے بہتر ہوں، میرے خیالات اس کتاب کے نعوذ باللہ خیالات سے بہتر ہیں، یہ بھی ایمان میں رکاوٹ بن جائے گی. پھر ضد بھی آ جائے گی اور ڈھٹائی بھی آ جائے گی، اور وہ شخص ساری نشانی، سارے موزے، ساری آیات پڑھنے جاننے کے باوجود ایمان سے محروم رہ جائے. اتنا اسپیکٹیکولر معجزہ دیکھنے کے باوجود ایمان سے محروم رہا فرعون اور اس کے ساتھی. کیوں؟ تکبر، دنیا کی محبت، آنکھوں کا ڈاٹ، کانوں کا پردہ، ایمان سے محروم. اللہ ہمیں ان دونوں کو بر وقت پہچاننے اور ان کو دلوں سے کھرچ کھرچ کے نکالنے کی توفیق عطا فرمائے. یہ واقعہ بتانے کے بعد اللہ سبحانہ تعالیٰ نے پھر اپنے ایک اور ایسی ہی نعمتیں دیے جانے والے، جیسے فرعون کو دی تھیں، ویسے ہی اللہ نے کہا کہ یہ نعمتیں میں نے جن کو دی ہے، سب نعمتیں پانے والے یہ رویہ نہیں رکھیں گے اور سب نعمتیں پانے والے ایمان سے محروم نہیں رہیں گے. بہت سے لوگ ایسے ہوں گے جن کے پاس نعمت آئے گی، لیکن وہ نعمتوں کو مثبت اور پازیٹو طریقے سے استعمال کریں گے، رب پسند طریقے سے ایمان استعمال کریں گے، اور وہ دنیا کی وہی ساری نعمتیں جو فرعون کے پاس تھیں، اگر ان کے پاس ہوئیں تو ان کی نعمتیں ایمان میں رکاوٹ نہیں بنیں گے، کیونکہ ان کا ان نعمتوں کے ساتھ رویہ رب پسند تھا. وہ شکر کرتے تھے نعمتوں کا اور اپنے رویے کی اصلاح کرتے تھے. اگلی داستان آئے گی حضرت داؤد اور حضرت سلیمان علیہ السلام کی. یاد رکھیے گا، حضرت داؤد اور حضرت سلیمان علیہ السلام جو باپ بیٹا ہے، قرآن کی ان کی کہانی اور ان کے قصہ بہت جگہ آئے گا، لیکن ان کا ایک رویہ ہمیشہ یاد رکھیے گا، یہ اللہ کے شاکر تھے، اللہ کا شکر کرنے والے بندے تھے. اور یہ یاد رکھیے گا، اللہ نے ہمیں پچھلے ہی دن آیت میں کہا تھا، وَإِن شَكَرْتُمْ لَأَزِيدَنَّكُمْ وَلَئِن كَفَرْتُمْ إِنَّ عَذَابِي لَشَدِيدٌ. باپ بیٹے نے اس آیت کی ایک عملی نمونہ پیش کیا، اور اللہ نے اپنے وعدے کے مطابق کیا. اللہ نعمتیں ان کو دیتا رہا، یہ نعمتوں کی قدردانی شکر کرتے رہے. اللہ مزید دیتا تھا، یہ مزید قدر کرتے تھے، مزید دیے جاتے تھے، مزید شکر کرتے تھے، اور نعمتوں کے انبار ان پر نوازے گئے. اللہ سبحانہ تعالیٰ نے حضرت سلیمان علیہ السلام اور حضرت داؤد علیہ السلام کو علم، فہم، فراست، فن، حکمت، دانائی، نبوت، مال، حکومت، عہدہ، اقتدار، ڈھیر ساری چیزوں سے نوازا تھا. رویہ کیا تھا؟ یہ ساری نعمتیں ایمان میں رکاوٹ اور خلل نہیں، ایمان میں اضافے کا ذریعہ بنی تھی، کیونکہ نعمتوں کے ساتھ رویہ مثبت، رب پسند، شکر کا موجود. ہم نے داؤد اور سلیمان علیہ السلام کو علم عطا کیا. علم کی کثرت پر کیا تکبر آیا تھا؟ کیا گھمنڈ آیا تھا؟ کیا غرور آیا تھا؟ کیا اکڑنے اکرانے لگے تھے؟ کیا کہا؟ انہوں نے کہا، الحمدللہ، لائک فادر، لائک سن، والد شاکر، بیٹا شاکر، اولاد، دونوں نے کہا الحمدللہ. رویہ مارک کر لیجئے، نعمت کے ملنے پر زبان، دل اور عمل سے شکر. یہی تھا ان کا شکر، نعمت علم کی ملی تھی، نعمت اللہ نے علم کی نوازی. انہوں نے کیا کہا؟ اللہ کا شکر ہے جس نے ہم کو اپنے بہت سے مومن بندوں پر فضیلت دی. دوسرا اصول، اللہ جن بندوں کو دوسروں پر فضیلت دیتا ہے ان کو کیا کرتا ہے؟ مال کی کثرت، سونے چاندی کی کثرت، جائیداد اور حکومت کی کثرت اصل فضیلت نہیں ہے، اللہ کے ہاں علم کی کثرت اصل فضیلت ہے. دہرائے، اللہ جس کے ساتھ بھلائی کا ارادہ کرتا ہے اس کو کیا دیتا ہے؟ دین کا علم عطا کرتا ہے. یہ تھی وہ فضیلت، لیکن اس فضیلت پر نہ تکبر تھا، نہ گھمنڈ تھا، نہ تفاخر تھا، نہ اترانا تھا، شکر تھا.
جب شکر تھا تو اللہ نے مزید نوازا, داؤد علیہ السلام کا وارث سلیمان ہو گیا, اللہ نے نوازا, بہترین وارث دے دیا. شکر کر کو تو دیکھی, اللہ وارث بھی اچھے دے گا, اللہ اولادیں بھی صالح دے گا. اللہم جعلی صبورا وجعلی شکورا. اب جب اللہ نے اگلی نعمت دی تو انہوں نے کہا, اس نے کہا, لوگوں ہمیں پرندوں کی بولیاں سکھائی گئی ہیں اور ہمیں کس ہر طرح کی چیزیں دی گئی ہیں, کیا ہے یہ کوئی فخر جتایا جا رہا ہے؟ نہیں, بے شک یہ اللہ کا نمایاں فضل ہے. یہ تحدیث سے نعمت کر رہے ہیں, اللہ نے نعمت دی ہے, دیکھا میرے رب نے مجھے پرندوں کی بولیاں سکھائیں. یہ شو آف نہیں کیا جا رہا, یہ ریا نہیں کی جا رہی, یہ تحدیث سے نعمت کا اظہار ہو رہا ہے اور نعمت کا شکر کیا جا رہا ہے لوگوں کو بتانے کے لیے کہ میں نعمت کا اظہار کر رہا ہوں. وَذْكُرُوا نِعْمَتِيَ الَّتِي أَنْعَمْتُ عَلَيْكُمْ, یہ کیا جا رہا ہے, میرے رب نے دیا ہے, تاکہ نعمت کی تحدیث بھی ہو جائے, رب کا ذکر بھی ہو جائے, لوگوں کو شکر کا طریقہ بھی سکھایا جائے. پھر شکر کیا اللہ سبحانہ تعالیٰ کا, اللہ نے مزید علم دیا, اس علم پر شکر کیا. سلیمان علیہ السلام کے لیے جنوں انسانوں اور پرندوں کے لشکر جمع کر دیے گئے. دیکھتے جائیں اللہ نعمت دے رہا ہے, شکر کر رہے ہیں, ذکر کر رہے ہیں, اللہ اور نواز رہے, پہلے سے زیادہ شاکر بن رہے ہیں, اللہ اور بڑی نعمت دے رہا ہے. اللہ نے بولی سمجھائی, انہوں نے شکر کیا, تکبر سے رک گئے, عاجز بن گئے, رب کا تعارف کروایا, مزید اللہ کی نعمتوں کا ذکر کیا. اللہ نے بولیاں سکھانے کے بعد جنوں اور انسانوں اور پرندوں کے لشکر ان کے ماتحت کر دیے. یہ لشکر پورے ضبط میں رکھے جاتے تھے. ایک مرتبہ ان کے ساتھ کوچ کر رہا تھا, یہاں تک کہ جب وہ کہاں پہنچا, وادی نمل میں. وادی نمل کیا ہے؟ یہ شام کے علاقے کی ایک وادی ہے. اس کے نام کی دو وجوہات بتائی جاتے ہیں. یہاں تو چیونٹیاں بہت تھیں اور بہت سی چیونٹیوں نے اپنی اینٹ ہلز یا اپنی بلیں بہت ڈھیر ساری بنا رکھی تھیں, بہت بڑی بڑی چیونٹیوں کی آبادیاں تھیں. اور یہاں ہمیں کچھ روایات میں پتہ چلتا ہے کہ وہاں بنی نمل کا ایک قبیلہ تھا. بہرحال شام کی ایک بستی سی جہاں سے ان کا گزر ہوا, تو ایک چیونٹی نے کہا, یاد رکھیے گا اللہ کی یہ سارے حشرات الارض, یہ چرند پرند, ان کی ایک اپنی بولی ہے جس کے ذریعے, فطرت کے ذریعے, الہام کے ذریعے ان کو سکھائی گئی ہے, جس کے ذریعے ایک دوسرے سے رابطہ کرتے ہیں. اے چیونٹیوں, اپنی بلوں میں گھس جاؤ, کہیں ایسا نہ ہو کہ سلیمان اور اس کے لشکر تمہیں کچل ڈالیں اور انہیں خبر بھی نہ ہو. یعنی کیا کہا چیونٹیوں نے, جب حضرت سلیمان علیہ السلام اور ان کے اتنے بڑے لشکروں کو آتے دیکھا, تو عام جو لوگ, اللہ سبحانہ تعالیٰ نے جن لوگوں کو دنیا میں حکومت, عہدہ, اقتدار, بڑے بڑے لشکر, اور ان لشکروں کو جب اللہ فتح دیتا ہے تو کیا چیز آ جاتی ہے؟ آ جاتا ہے تکبر, گھمنڈ, فخر, غرور. اور یاد رکھیے گا, جہاں آ جائے تکبر وہاں پھر جبر اور ظلم کا آغاز ہوتا ہے. اسی لیے تو جہاں پھر فاتحین ہمیشہ اللہ کی مخلوق کو بھی کچل دیتے ہیں اور اللہ کے بندوں کے ساتھ بھی ظلم اور زیادتیاں کرتے ہوئے اپنی فاتح بستیوں میں داخل ہوتے ہیں. لیکن اس سے کون سے لوگ بچ جاتے ہیں؟ جو شاکر ہیں وہ ان ظلم اور زیادتیوں سے بچ جاتے ہیں. یہ چیز بلے سے باندھ دیجئے کہ شکر اعمال صالحہ کی سیڑھی کے ابتدائی زینوں میں سے ہے. جب شکر ہوگا تو بہت سے اگلے اچھے عمل, اعمال صالحہ آسان, اور بہت سے منکرات اللہ بچ جائے. شکر کو اپنے لیے لازم کر لیجئے. شکر کریں گے تو اگلے نیک اعمال آسان ہوں گے, شکر کریں گے تو اللہ مزید نوازے گا, شاکر رہیں گے تو بہت سے منکرات سے بچ جائے. شکر کرنے والا تکبر سے بچ جاتا ہے. جب وہ اللہ کی نعمت کا اعتراف کرتا ہے, زور بازو کا نہیں, اللہ کی نعمت کا اعتراف کرتا ہے, تو وہ عاجزی کرتا ہے, انکساری سیکھتا ہے اور تکبر سے بچ جاتا ہے. شاکر جب تکبر سے بچتا ہے تو جبر, ظلم, زیادتی سے بچ جاتا ہے. وہ ظلم جو قیامت کے دن اندھیروں کی شکل میں آئے گا, شاکر اس ظلم سے بچ جاتا ہے. اللہم اجعلنی صبورا واجعلنی شکورا, ربی اعنی علی ذکرکا وشکرکا وحسن عبادتک. تو حضرت سلیمان علیہ السلام نے کیا کہا؟ یہ تو جابر اور اللہ کے نافرمان اور اللہ کے سرکش اور اللہ کے متکبر حکمران ایسے کرتے ہیں. حضرت موسیٰ, حضرت سلیمان علیہ السلام کیا تھے؟ شکر کرنے والے تھے, عاجز تھے, تکبر سے بچے تھے, لہٰذا ظلم اور زیادتی کا تصور ہی نہیں تھا.
ویسے بھی یاد رکھیے گا نبی چونکہ شکر کرتے ہیں تکبر سے بچتے ہیں تو ظلم اور زیادتی سے بچ جاتے ہیں اور رحم کرنا اور مہربانی کرنا ان کی صفت بن جاتی ہے. یہ دیکھ لیجئے شکر کتنی کتنی بڑی نیکیوں کے دروازے کھول رہا ہے اور شکر کتنے بڑے بڑے گناہوں کے دروازے بند کر رہا ہے. اللہ شکر کے طریقے سکھا دے, اللہ ناشکری کو زندگی سے خارج کر دے. حسد سلیمان بھی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے کی طرح یہ چونٹیوں کے اوپر کچلنے کا طریقہ نہیں ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا بھی وہ واقعہ آتا نا کہ محسن انسانیت رحمت للعالمین, آپ نے ایک دفعہ ایک جگہ پڑاؤ کیا, یہ خیمے ڈالے گئے تو آپ نے دیکھا کہ دور ہی کسی جگہ سے نا دھواں اٹھ رہا تھا, گویا شاید آپ کو پتہ چلا کہ کوئی آگ لگائی گئی ہے. آپ کا طریقہ یہ کہ آپ اپنے ماحول اور اپنے گرد و پیش کی بہت زیادہ خبر گیری رکھتے ہیں. تو جب وہ دھواں اٹھتا دیکھا, آگ لگی دیکھی, تو آپ نے فوراً ساتھیوں سے پوچھا کہ یہ کس چیز کا دھواں ہے, کس چیز کو آگ لگائی گئی ہے. تو ساتھیوں نے بتایا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, یہاں چونٹیوں کی ایک بستی تھی تو ہم نے صرف اس کو اس لیے آگ لگا دی کہ ہمارے پڑاؤں میں شاید چونٹیاں ہمیں ضرر یا تکلیف نہ دیں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو راوی کہتے ہیں, آپ کو شدید ناپسند ہوا اور آپ نے فرمایا آگ سے جلانے کا حق صرف آگ کے خالق کو ہے, آگ سے جلانے کا حق صرف آگ کے خالق کو ہے. آج بیویوں کے اوپر مٹی کا تیل ڈال کے ان کو جلا دیا جاتا ہے, آج چھوٹے سے روئٹس اور چھوٹے سے حملے جو احتجاج نکلتے ہیں اس میں لوگوں کے فکر معاش کے تقریقے, کسی کی بس, کسی کی گاڑی, کسی کی وین, کسی کی موٹر سائیکل کو بغیر سوچے سمجھے آگ لگا دی جاتی ہے کہ یہ لگائی جانے والی آگ جو کسی کے معاش کے ذریعے کو لگائی جا رہی ہے, یہ لگائی جانے والی آگ کتنے کتنے گھروں کے چولوں کی آگ کو بجھانے کا ذریعہ بن جائے. اللہ ہمیں اپنا تقویٰ عطا فرما اور قرآن کو سمجھ کر پڑھ کے اپنے معاشرے کو سمجھانے کی توفیق عطا فرما. حضرت سلیمان علیہ السلام نے کیوں اس ظلم اور کیوں اس جبر سے بچ گئے تھے؟ آگے وہ ہلکا سا مسکرانے لگے اور مسکرا کے کیا کہا, ربی اوزعنی. آج کی دعا ہے شکر کا درس ہے, اس دعا کو یاد کیجئے. ربی اوزعنی ان اشکر نعمتک اللتی انعمت علی وعلی والدی وان اعمل صالحا ترضاہ وادخلنی برحمتک فی عبادک الصالحین. اللہ سبحانہ تعالیٰ مجھے آپ پہ میں رکھ, اور آپ پہ میں رکھنے کے لیے مجھے بے قابو نہ کر دے, تو نے مجھے اتنا مال, حکومت, عہدہ, جائیداد, اقتدار دیے, مجھے کنٹرول میں رکھ, اور ضبط نفس کے لیے, تکبر سے بچنے کے لیے, ظلم زیادتی سے بچنے کے لیے, مجھے آپ پہ میں رکھنے کے لیے, باگیں پکڑنے کے لیے کیا کر, اللہ مجھ پر مجھے شکر کرنے کی توفیق عطا فرما. کس کی؟ ان نعمتوں کی. صرف وہ نہیں جو میرے پر, میرے والدین پر بھی جو تو نے نعمتیں کی ہیں ان کے بھی شکر کی توفیق عطا فرما. کتنے ایکسٹینسو لیول پر شکر لازم ہے, کتنی وائڈ اسپریڈ لیول پر نعمتوں کا شکر جاری ہے. آپ دیکھیں کہ بسا اوقات یہ بھی بہت ہی ضروری ہے کہ اپنے والدین پر کی جانے والی نعمتوں کا بھی شکر کیا جائے, کیونکہ یاد رکھیے گا جو علم, جو فن, جو ہنر, جو مال, جو عزت والدین کو ملتی ہے اس سے فیض یاب اولاد بھی ہوتی ہے. آج ہمارا علم, ہمارا فن, ہمارا ہنر, ہماری دنیاوی عزت میں بہت سا کردار اور اصل کردار اور ہاتھ ہمارے والدین کی نعمتوں کا, والدین کا بھی شکر کرنا ہے اور والدین پر بھیجی جانے والی رب کی نعمتوں کا بھی شکر کرنا ہے, ایکسٹینسو لیول پر شکر کرنا. تو آپ پہ میں اپنے آپ کو قابو میں رکھنا چاہتے ہیں, اپنے نفس کو لگام ڈال کے رکھنا چاہتے ہیں تو شکر کرنا ضروری ہے. آج شکر کی فضیلتیں تربیت کے حوالے سے اللہ ہمیں سکھا دے. کہا اللہ مجھے قابو میں رکھ کے میں تیرے احسانات کا شکر کروں جو تو نے مجھ پر اور میرے والدین پر کیا. اور پھر کیا کہتے ہیں؟ کہتے ہیں عملی شکر کا طریقہ کیا تھا؟ وہی مانگ رہے ہیں. کہتے ہیں کہ تو نے اتنی نعمتیں دی ہیں تو پھر مجھے ایسے عمل کرنے کی توفیق عطا فرما, تو میرا محبوب بن جا رب, تو مجھے دینے والا, تو میرا محسن ہے, تو میرا محبوب ہے, اب اس کے بعد مجھے شکر کا عملی طریقہ سکھا کہ میں ویسے عمل کروں جو تجھے پسند آئے, اور پھر میں ایسے عمل کروں کہ تیرے پسندیدہ صالح بندوں کی صف میں شامل ہو جاؤں. یہی ہے عملی شکر کا طریقہ. اتنا شکر ہے اللہ نے مزید نواز دیا. ایک اور موقع پر سلیمان علیہ السلام نے پرندوں کا جائزہ لیا اور کہا کیا بات ہے, میں فلاں ہدہد کو نہیں دیکھتا, کیا وہ کہیں غائب ہو گیا ہے؟ میں اسے سخت سزا دوں گا یا میں اسے ذبح ہی کر دوں گا, ورنہ اسے میرے سامنے معقول وجہ پیش کرنی.
یہ یاد رکھیے گا, یہ کوئی تکبر نہیں ہے, یہ کوئی جبر نہیں ہے, اور یہ کوئی متکبرانہ یا کوئی ظلم کا طریقہ نہیں ہے. اصل میں حضرت سلیمان علیہ السلام کے لیے بہت زیادہ رسالے اور بٹالینز اور پلٹونز جو ہیں نا, وہ ان ساری چیزوں کی ان کتاب فرمان کی گئی تھی. تو ایسا ہی کوئی ایک انسپیکشن کا موقع ہے, ان ساری بٹالینز کو انسپیکشن کے لیے اور معائنے کے لیے حاضر کیا جا رہا ہے, اور یہ سب کیا ہے, یہ نظم و ضبط کو مینٹین کیا جا رہا ہے, ڈسپلن کو مینٹین کیا جا رہا ہے. یاد رکھیے گا, ایک راہبر, ایک لیڈر, ایک قائد اپنے ڈسپلن, نظم و ضبط, تنظیم اور ماحول کے اندر ڈسپلن کو مینٹین کرنے کے لیے بس اوقات ذرا تلخ, ذرا ہارش, ذرا فرم رویہ اختیار کر سکتا ہے. یہ ناپسندیدہ نہیں, عین سلیمان علیہ السلام کا طریقہ اور سنت. کہنے لگے وہ حاضر نہیں ہوا, اس کو پیش کرو. یہ فرمنس ہے, یہ تکبر نہیں ہے, یہ نظم و ضبط کی تربیت ہے, یہ جبر نہیں ہے, یہ تکبر اور جبر نہیں, نظم و ضبط کی تربیت اور ماحول کی اصلاح کے لیے کیا جا رہا ہے, یہ سختی اور تلخی کا طریقہ. اللہ ہمیں سنت انبیاء سے سیکھ کر اپنے آپ کو ضبط سے یہ طریقوں کا پابند رکھنے کی توفیق عطا فرما. اپنے ماتحتوں کی خبر گیری کرنا نظم و ضبط کے لیے رہنماؤں کا طریقہ ہونا بھی چاہیے اور ہو بھی سکتا ہے. کچھ زیادہ دیر نہیں گزری تھی کہ اس نے, کس نے, ہدہد نے آ کے کہا, میں آپ کو وہ معلومات حاصل کر کے لایا ہوں, میں آپ کے لیے وہ معلومات حاصل کر کے لایا ہوں جو آپ کے علم میں نہیں ہے. میں سبا کی متعلق یقینی اطلاع لایا ہوں. سبا کون؟ سبا کوئی خاتون نہیں ہے, یہ کوئی ملکہ نہیں ہے, یہ قوم کا نام ہے. سبا ایک بہت ہی جنوبی عرب کی ایک مشہور سی قوم تھی. اگر ہم اس کا دورانیہ دیکھیں تو یہ تقریباً 1100 قبل مسیح, 1100 بی سی کا دور ہے جب اس قوم کا آغاز اور اس کا قصہ ہمیں تاریخ میں ملتا ہے. اور یہ جنوبی عرب کی جو مشہور قوم ہے, یہ بہت ہی آگے جا کے ہم سورہ سبا میں اس کا قصہ وضاحت سے پڑھیں گے. تجارت اور زراعت اور بہت سی چیزوں میں یہ بڑی متمدن قوم تھی. اس قوم کا نام قوم سبا تھا. ان کی ملکہ کا نام سبا نہیں تھا, ملکہ کا نام کچھ روایات میں البتہ بلقیس بتایا جاتا ہے. بہرحال یہودو جو ہے یہ قوم سبا کے بارے میں خبر لایا. اس نے کیا کہا, میں نے وہاں ایک عورت دیکھی. پھر پتہ چل رہا نا کہ عورت کا, ملکہ کا نام سبا نہیں ہے. میں نے وہاں ایک عورت دیکھی ہے جو اس قوم کی حکمران ہے. اس کو اللہ نے ہر قسم کا ساز و سامان بخشا ہے, اور اس کا تخت بہت ہی عظیم الشان ہے. ظاہر ہے جب نعمت دیتا ہے اللہ تو کیا کرنا ہے, نعمت پانے والوں کو اللہ کا شکر کر کے, اللہ کی بندگی کر کے اس کی اطاعت کرنی ہے, اس کے نظام کو تھامنے. لیکن حدود نے کیا کہا, میں نے دیکھا ہے اس قوم کو وہ اللہ کے بجائے سورج کے آگے سجدہ کرتی ہے. شیطان نے ان کے عمل ان کے لیے خوشنما بنا کے انہیں اصل شاہراہ سے روک دیا. اسی وجہ سے تو وہ سیدھا راستہ نہیں پاتے کہ اس خدا کو سجدہ کریں جو زمین اور آسمانوں کی پوشیدہ چیزوں میں نکالتا ہے اور سب کچھ جانتا ہے, جسے تم لوگ چھپاتے اور ظاہر کرتے ہو, اللہ کے جس کے سوا کوئی مستحق عبادت نہیں, جو عرش عظیم کا مالک. اصل میں ہدہد نے جب ایک اتنی متمدن, مالدار, ترقی یافتہ قوم, اس کی اتنی بڑی حاکم وہ ملکہ دیکھی, لیکن ساری قوم کو بھی اور ملکہ کو بھی کیا کرتے دیکھا, اور اس پہ اس کو حیرت بھی ہوئی. یاد رکھیے گا کہ جب اللہ کی مخلوق بھی اللہ کے بندوں کو نعمتیں پانے کے بعد ناشکری اور نافرمانی کرتے دیکھتی ہے, تو اللہ کی مخلوق کو بھی حیرت ہوتی. ارے اللہ کے بندوں کو نہ اپنی نافرمانی اور نہ شکری پہ حیرت ہوتی ہے, اور نہ دوسروں کی نافرمانی اور نہ شکری پہ حیرت ہوتی ہے, لیکن اللہ کی باقی ساری کی ساری مخلوق جب اللہ کے اشرف المخلوقات کو نعمتیں پانے کے باوجود اور پھر زمین کا خلیفہ بنائے جانے کے باوجود وہ دیکھتی ہے نا, مخلوق, چرند پرند, حیوانات, نباتات دیکھتے ہیں کہ یہ اشرف المخلوقات اتنی نعمتوں سے نوازا گیا, اس کے باوجود, صاحب اختیار ہونے کے باوجود, یہ اللہ کو مان کے اللہ کی نہیں مان رہے, نعمتیں کھا رہے ہیں خالق کی, رزق پا رہے ہیں رازق کا, ربوبیت لے رہے ہیں رب کی, لیکن اس کی اطاعت نہیں کر رہے, اس کا ذکر نہیں کر رہے, اس کا شکر نہیں کر رہے, تو اللہ کی مخلوق کو بھی حیرت ہوتی ہے. لہٰذا ہدہد نے حیرت کا معاملہ کیا کہ عجیب, قوم میں اتنی نعمتیں ہیں لیکن سجدہ اللہ کو نہیں کرتی, سجدہ غیر اللہ کو کرتی ہے, جھکتی بھی, جسمانی طور پر بھی سجدہ, شکرانے کا بھی سجدہ, اور عملی طور پر بھی اپنا سر کسی اور کے آگے جھکاتی.
सुलेमान ने कहा कि अच्छा अभी देखे लेते हैं, अपने मातहतों को परखना और अपने मातहतों की तहकीक करके उनके रवैयों को साबित करना, ये भी अच्छे सरबराहान का काम भी है और जिम्मेदारी भी। सुलेमान ने कहा अच्छा अभी देखे लेते हैं तूने सच कहा है या तूने झूठ कहा। अपने मातहतों के सच और झूठ को परखना भी अच्छे रहनुमाओं का काम। देख लेते हैं कि तूने सच कहा है ये तो झूठ बोलने वालों में से है, मेरा ये खत ले जा और उसे उन लोगों की तरफ डाल दे, फिर अलग अलग हट कर देख के वो क्या रद्द अमल का इजहार करते। याद रखिएगा इससे पहले खतों की तरसील का ये जरिया मौजूद नहीं था। खतों को एक से जगह दूसरी जगह भेजना, पैगाम रसानी का ये तरीका हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम से पहले मौजूद नहीं था। जैसे हज़रत नूह अलैहिस्सलाम को वही के ज़रिए कश्ती साजी का तरीका सिखाया गया और जहाज़ चलाने का तरीका सिखाया गया और वो मूजिद बने इस इल्म के, इसी तरह परिंदों के ज़रिए ख़त रसानी का ज़रिया हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम के दौर ही में इसका आगाज़। बहुत से अलूम इंसानियत को अम्बिया के वही के ज़रिए पहुँचे। मलका बोली अहले दरबार मेरी तरफ़ एक अहम सा ख़त फेंका गया। मलका की सारी अब कैरेक्टरिस्टिक्स देखिए जाएगा, ये एक बहुत ही मुतमद्दिन और बहुत ही एक तरक्की याफ्ता सी कौम की मलका है ना, तो अल्लाह ने इसको कुछ खुदादाद सलाहियतें और उसके कुछ कैरेक्टरिस्टिक्स होंगे। एक अच्छी हाकिम बनने के लिए इसकी सिफात क्या है, साथ साथ उसकी कैरेक्टरिस्टिक्स को वो भी मैं हाईलाइट करती जाऊँगी, एक पूरी लिस्ट वजह कर लीजिएगा। मलका बड़ी सियानी सी है ना, समझदार है, बड़ी हलीम है, बुर्दबार है, मामला फहम है कि उसकी तरफ एक ख़त आया और ख़त से उसने बहुत सी बातें समझ ली। मलका बोली ए दरबार वालों मेरी तरफ एक बहुत अहम ख़त आया है। कैसे पहचानी वो अहम ख़त? वो सुलेमान की जानिब से आया है, अल्लाह रहमान रहीम के नाम से शुरू हुआ है और मजमून क्या है, मेरे मुकाबले में सरकशी ना करो, मुस्लिम होकर मेरे सामने हाजिर हो जाओ। ये खत में क्या चीज़ें अनहोनी थी जिसकी वजह से ये मलका पहचान गई थी कि ये खत एक गैर मामूली है। सबसे बड़ी बात तो उस दौर के सबसे बड़े एक हाकिम की तरफ से आया था, बहुत बड़ा फरमा रवा, बहुत बड़ा जी इकतदार ताकतवर शख्स था जिसको खत लिख रहा था। दूसरी बात ये खत के भेजे जाने का तरीका कुछ अनहोना सा था, इससे पहले उसने नहीं देखा था कोई चिड़िया कोई हुदूद वगैरह उड़ता हुआ आए और खत फेंक दे। तो लिहाजा हुक्मरान और उस फरमा रवा की ताकत, उसके इल्म, उसके फहम, उसके फन फरासत और उसके कब्जे और कुदरत का एहसास हुआ कि ये कैसा बादशाह है कि जिसके कब्जे में परिंदे हैं कि वो परिंदे उसके हुक्म से खतों की तरसील करें। ये खत फेंका बड़े अजीब से तरीके से किया था। फिर दूसरी बात खत का आगाज एक ऐसे कलमे के साथ था जिसमें रोब तो बड़ा था लेकिन उस खातून के लिए कलमा अजनबी था। खत का आगाज बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम के नाम से शुरू हुआ था और फिर खत का मजमून, उसके अंदर एक एग्रेशन थी, एक रोब था और एक धमकी थी और एक दुश्मन की तरफ से हमले और उसके उसका धमकी का मामला मौजूद था। ये कुछ चीज़ें थी जिसकी वजह से उस खत के मुमताज़ और उसके डिस्टिंग्विश्ड होने को वो पहचान गई थी। वैसे भी देखें कि हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम का तरीका बिल्कुल रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत से मिलता जुलता है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी दावत और तबलीग के लिए ख़त लिखे, सिर्फ ख़त ही नहीं लिखे, मुख्तलिफ़ इर्द गिर्द के इलाकों को फरमा रवाओं को ख़त लिखे, इंशाल्लाह कहाँ कहाँ लिखे, कौन कौन से सहाबा लेके गए और कैसे कैसे कुर्बानियाँ हुई, हज़रत खुबैब बिन अदी की, हज़रत अब्दुल्ला बिन हुज़ाफ़ा सेमी, इन सब के किस्से आएंगे। लेकिन आपने खतूत लिखे और खतूत आपने जो सरदार थे कौमों के उनको भी लिखे और जो बादशाह थे कौमों के उनको भी लिखे। और जब आप ये दावती खत लिखते थे तो आप भी उनका आगाज बिस्मिल्लाह के कलमे से करते थे। असूल क्या पता चल रहा है? सब नबियों के तरीके, सब नबियों की सुन्नतें, सब नबियों की तालीमात बुनियादी तौर पर एक ही होती हैं। क्यों? क्योंकि उनकी तालीमात का सोर्स एक है, उनका दीन एक है। और सब अम्बिया का दीन क्या है? सब अम्बिया का दीन इस्लाम है और सब नबियों का रब हय्यु कय्यूम रब, वो वाहिद रब है। फिर ये भी देखें कि हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने भी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ही तरह बिस्मिल्लाह से हर काम का आगाज़ किया, यहाँ तक कि ख़त के आगाज़ में भी बिस्मिल्लाह लिखी जा रही है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी फरमाया था ना कि जिस काम के आगाज़ में बिस्मिल्लाह नहीं पढ़ी जाएगी उस काम से बरकत उठ जाती है। तो नबियों की सुन्नतें, हदीस की तालीमात, उनकी दीनी तालीमात और उनके ध्यान का रंग सब मुमासिलत रखता है, मिलता जुलता है। और फिर आप ये भी देखिए कि खातून जो मलका है उसकी कुछ सिफात देखिए, कितनी
composed or cooled or contented si hai. Ek hakim, itne bade hakim ki taraf se hamle ki dhamki hai, lekin kya nahi kar rahi? Panic nahi kar rahi, confused nahi ho rahi, upset nahi ho rahi, ghabrahat, tension, istirab aur sarasimgi ka aur istirab ka shikar nahi ho rahi. Hum khawateen to halka sa masla aur do mehmano par ho jaye to haath paon phool jate. Aise to nahi itni badi hukumat mili thi, iske asab mazboot the. Apne asab ko bhi mazboot rakhe. Choti choti baaton ke upar ghabra jana, afra tafri aur abtari ka shikar ho jana aur ghabrahat ka shikar ho jana, ye kamyabi ke zariye mein rukawat hai. Apne आप को मजबूत कीजिए, तहम्मुल, वकार, सबर, ठहराओ, जमाओ, बुर्दबारी और सुकून और मुतमक्कन होके काम करना, ये कामयाबी की कुंजियां हैं. अच्छा, ये खत सुनाकर मलका ने कहा, इसकी अगली अकलमंदी क्या कर रही है? मशावरत कर रही है. कामयाब रहनुमा ऐसे करते हैं ना. ए सरदारा ने कौम, मेरे इस मामले में तुम मुझे जरा मशवरा तो दो, मैं किसी मामले का फैसला तुम्हारे बगैर नहीं करती हूँ. उन्होंने जवाब दिया, हम ताकतवर हैं और लड़ने वाले लोग हैं, आगे फैसला आपके हाथों में, यानी सारी की सारी फौज और मातहत इसके मातहत हैं, फरमा बरदार. आप खुद देख लें आप हमें क्या हुक्म देना है. बड़ी सेंसिबल सी है, बड़ी टैक्टफुल सी है. मलिका ने कहा, बादशाह तो जब किसी मुल्क में घुस आते हैं तो उसे खराब करते, आम बादशाह करते हैं, शाकिर फाते ऐसे नहीं करते, वो तो आजिज होते हैं, मुतमक्किन होते हैं. जब किसी मुल्क में घुस आते हैं तो उसे खराब करते हैं, इज्जत वालों को जलील करते हैं और यही कुछ करते हैं. नहीं, अगर हमारे मुल्क में भी वो आया तो यही करेगा. उसने कहा कि मैं उन लोगों की तरफ एक तोहफा भेजती. समझदार है, सियानी है, बड़ी एनालिटिकल सी और प्लानिंग करती है कि जरा मैं परखूं तो सही वो हुक्मरान है कैसा और उसकी तरजीहात क्या, शायद कि फिसल जाए. फिर देखती हूँ कि मेरी एलची को क्या जवाब लेकर भेजा जाता. जब वो मलका का सफ़ीर सुलेमान अलैहिस्सलाम के यहाँ पहुँचा तो उसने कहा, क्या लेकर गया था सफ़ीर? मलका ए सबा ने क्या भेजा था? एक सोने की ईंट. एक सोने की ईंट भेजी थी हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम को उस खत के जवाब में तोहफ़तन. ये क्यों भेजी गई थी? एक तो ये हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम को परखना चाहती थी कि इनकी तरजीहात कैसी हैं, इनके पैमाने कैसे हैं, इनकी मोहब्बतों का पैमाना कैसा है, और फिर क्या ये माल की मोहब्बत रखते हैं, कोई हिरस लालच है. और फिर ये भी परखना चाहती थी कि कहीं ये लालच का शिकार होकर असल में करना क्या चाहती थी, उनको एक रिश्वत देके हमले से और धमकी से रोकना चाहती थी. बड़ी अकलमंदी से प्लान की, उसको समझना भी चाहती है और साथ साथ एक रिश्वत का दाना देके अपने और अपनी कौम को बचाना भी चाहती. लेकिन नबी अल्लाह के फरमा बरदार क्या है, उनके दिलों में न माल की मोहब्बत होती है, न तकासुर का शौक होता है, सब्र ये सारी चीज़ों की कुंजी है. हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने कहा, क्या तुम लोग माल से मेरी मदद करना चाहते हो? मुझे रिश्वतें दे रही हो, मुझे तोहफे दे के, मुझे अल्लाह के दीन की सरबुलंदी के लिए जो मैं उठाऊँ, आलाए कलिमतुल्लाह के लिए जो मैं उठाऊँ, अल्लाह के दीन के निफाज के लिए जो मैं निकलाऊँ, मेरी जिंदगी का मकसद तेरे दीन की सरफराजी, कोई माल से मोहब्बत नहीं, शहादत है मतलूब व मकसूद मोमिन, न माल गनीमत न किश्वर कुशाई. ये नुस्खा था उनकी जिंदगी का. माल से मेरी मदद करना चाहते हो, जो कुछ खुदा ने मुझे दे रखा है ना, वो उसे बहुत ज्यादा जो तुम्हें अल्लाह ने दिए. ये बेसिक रूट क्या है, ये असल बुनियाद बीज कौन सा है? शुक्र. रब्बी औज़िअनी अन अशकुर निअमति अल्लती अनअमत अलैया व अला वालिदैया. हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम के दिल में जब इतनी नेमतें हैं, मेरे पास बहुत हैं, ये शुक्र की कैफियत याद रखिए जब दिल में होगी. पहले मैंने आपको बताया, शुक्र होगा तकब्बुर निकलेगा, शुक्र होगा जुल्म और जबर से बचेंगे. अब देख लीजिए शुक्र का अगला फैज, अगला क्या फ़ायदा हो रहा है. हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम अपनी नेमतों पर बड़े कंटेंटेड हैं, राजी बरजा हैं. तवक्कुल भी उसी को मिलता है जो शुक्र करता है. शुक्र ले आता है तवक्कुल और कनात के खजाने. शुक्र खोल देता है दरवाज़ा किस चीज़ का? शुक्र माल से मोहब्बत, माल की मोहब्बत दिल से निकालता है. हिरस हवस तमा लालच शुक्र का जज्बा निकाल देता है. जब मेरे पास है, मैं उस पर खुश हूँ और मैं अपनी नेमतों की कसरत का इतराफ़ करती हूँ, तो मैं तवक्कुल भी करूँगी, मैं कनात भी करूँगी. जिसने दिया है उसको पहचानती हूँ तो उस पर भरोसा करने का तरीका भी इख्तियार करूँगी. और जब उसने मुझे इतना दिया है तो फिर
مزید محبت نہیں میرے پاس بہت ہے میرے پاس کافی ہے نہ تکاثر کا شوق نہ حرص نہ بخل نہ حوث نہ لاچل نہ مال کی محبت یہی وہ سارا رویہ ہے آج سمجھ آیا شکر کتنے خوبصورت خزانوں کے دھانے کھول دیتا ہے پھر مانگیے دعا ربی اعنی علی ذکرکا و شکرکا اللہم اجعلنی صبورا و اجعلنی شکورا یہ تین عمل صبر شکر ذکر اعمال صالحہ کی سیڑھی کے ابتدائی زینے ہیں ان تین زینوں کو اگر آپ طے کر لیں گے اگلے زینے طے کرنا جلد اور آسان اور سہل ہو جائے گا جنت اتنی قریب ہو جائے گی کہنے لگے کہ میرے پاس جو ہے وہ بہت ہے تمہارا ہدیہ تمہی کو مبارک ہو اے سفیر واپس جو آپ نے بھیجنے والوں کی طرف ہم ان پر اب لشکر لے کے آئیں یعنی مجھے سفارش مجھے رشوتیں دیتی ہے ویسے بھی کیا ہے رشوت لینے والا دینے والا دونوں جہنمی ہیں رشوتوں کو تو پسند ہی نہیں کرتے لے جا ہم ان کے پیسے ایسے لشکر لے کر آئیں گے جن کا وہ مقابلہ نہیں کر سکیں گے اور ہم انہیں ذلت کے ساتھ وہاں سے نکالیں گے وہ خوار ہو کے رہ جائیں گے دھمکی آ گئی سلیمان نے کہا اہل دربار تم میں سے کون ہے جو اس کا تخت میرے پاس لاتا ہے یہ کیا ہے یہ کوئی تکاثر نہیں ہے یہ کثرت اور محبت کے لیے نہیں اپنا وقار اپنا روب اپنا دبدبہ اور اپنی اور اپنے رب کی پہچان کروانے کے لیے یہ بلوایا جا رہا ہے کون ہے کہ وہ لے کر ہے قبل اس کے کہ وہ لوگ میرے پاس مطیع ہو کر حاضر جنہوں میں سے ایک کوی ہیکل نے کہا آپ کو پتہ نا کہ جن ان کے قبضے میں تھے میں اسے حاضر کر دوں گا قبل اس کے کہ آپ اپنی جگہ سے اٹھیں میں اس کی طاقت بھی رکھتا ہوں اور میں امانت دار بھی ہوں جس شخص کے پاس ایک کتاب کا علم تھا وہ بولا وہ کون شخص تھا اس کے بارے میں کوئی علم موجود نہیں ہے نہ قرآن نے بتایا نہ حدیث نے بلایا کچھ مفسرین کہتے ہیں حضرت خضر تھے تحقیق موجود نہیں ہے جب قرآن و حدیث خاموش ہیں ہمیں اس کی کرید اور ٹو میں جانے کی ضرورت نہیں آمنا بہی قل من ربنا جس شخص کے پاس اس کتاب کا علم تھا بولا میں آپ کی پلک جھپکنے سے پہلے لائے دیتا ہوں جو ہی کہ سلیمان علیہ السلام نے وہ تخت اپنے پاس رکھا ہوا دیکھا وہ ملکہ اتنی دور اس کا علاقہ سے پلک چھپکتے چشم زدن میں وہ پورے کا پورا تخت حضرت سلیمان علیہ السلام کے اپنے دربار میں پہنچ گیا اس پر یہ نہیں کہا دیکھا میری فوج کیسے ہے دیکھا میرے درباری کیسے ہیں دیکھا میرے کنٹرول میں نہیں نہ تکبر نہ تفاخر نہ ڈھونک نہ کسی قسم کا اترانا نہ غرور کیا کہتے ہیں ہاذا من فضل ربی یہ میرے رب کا فضل اللہ نعمت دیتا ہے تو آزما ہی تو رہا ہوتا ہے میں نعمت دوں گا کہیں زور بازو پر گھمنڈ تو نہیں کرتا اپنی طاقتوں کا ذکر تو نہیں کرتا کہیں میری نعمت کا اعتراف کرتا ہے کامیاب نعمت کے پرچے پر وہی ہوگا نعمت ملتے وقت یہ کہے ھذا من فضل ربی الحمدللہ اللہ یہ کلمے سکھا یہ طریقہ اس طریقے کے رنگ میں رنگ پھر یہ کون کہہ سکتا ہے جس کو نعمت کے ملنے اور نعمت کے پرچے کا طریقہ حل کرنا آتا ہو یہ کیوں کہہ سکے تھے ھذا من فضل ربی کہتے ہیں کہ یہ رب نے مجھے پتہ ہے نعمت دی کیوں تھی لیبلونی یہ سمجھ لیجئے کہ نعمتوں کا ملنا آزمائش ہے نعمتوں کا ملنا آزمائش ہے جو جان لے گا وہی اس پرچے کو حل کرے گا ھذا من فضل ربی وہی کہے گا جو جانے گا کہ یہ نعمت آزمائش ہے لیبلونی کیا آزماتا ہے نعمت دے کے انکش ان اشکرو ام اکفر نعمت اللہ دیتا کیوں ہے وہ آزمانا چاہتا ہے کہ میرا بندہ شکر کرتا ہے یا نشکری کرتا ہے پھر ساتھ ہی اصل نسخے سمجھ آ گئے تھے اللہ یہ نسخے ہمیں سمجھا دے حضرت سلیمان علیہ السلام نے کہا فمن شکرا جو شکر کرے گا فانما یشکر لنفسہ ہی وہ اپنی جان کے لیے کرے گا ارے تمہارے شکر کی اللہ کو ضرورت نہیں شکر کی ضرورت ہے تو تمہیں ہے ضرورت تاکہ تمہارا رب تمہیں نوازے تاکہ تمہاری اصلاح ہو جائے تاکہ تمہاری تربیت ہو جائے تاکہ تمہارا رب تمہیں اور دے اور تاکہ تم کفرانِ نعمت سے بچ کر کہیں مایوسی ڈپریشن کے اندھیروں میں نہ دھکیلے جاؤ جو کوئی شکر کرتا ہے اس کا شکر اس کے اپنے لیے ہے اور ورنہ کوئی نہ شکری کرے گا تو میرا رب بے نیاز ہے اور اپنی ذات میں آپ بزرگ ہیں سلیمان نے کہا انجان طریقے سے اس کا تخت اس لیے تو منگایا تھا نا تخت کوئی اپنے مال میں بڑھوتی کے لیے نہیں منگایا تھا اس کی آزمائش کے لیے منگایا تھا انجان سے طریقے سے اس کا تخت اس کے سامنے رکھ دو دیکھیں تو صحیح کہ وہ ذرا صحیح بات تک پہنچتی ہے یا ان لوگوں کی طرح ہو جاتی ہے جو رائے راست نہیں پاتے ملکہ جب حاضر ہوئی تو اس نے کہا حضرت سلیمان علیہ السلام سے کہا گیا ملکہ سے کہا گیا کیا تیرا تخت ایسا ہے کتنا
کتنا ہے انالیٹیکل اور کتنا وہ عجیب سے طریقے سے آزمایا جا رہا. بتا تیرا تخت ایسا ہے. اب اس کا جواب دیکھیں, اس کا جواب آپ دیکھیں کہ وہ خاتون جو نا ہے بڑی سیانی, بڑی حلم اور بردباری سے بات کرتی ہے. اس نے جواب کتنا سینسیبل سے بولا اور جلد بازی, وہ جو کہتے ہیں نا تھنک بیفور یو اسپیک. کئی دفعہ ہم کرتے ہیں کہ اسپونٹینیسلی جو منہ میں آئے ٹھا کر کے بول دیا. نہیں, بولنے سے پہلے تولا کریں, سوچا کریں, سوچ کے تحمل سے ٹھہراؤ سے جواب دے رہی ہے. بڑا سینسیبل جواب ہے. اس نے حضرت سلیمان علیہ السلام کو اوفینڈ نہیں کیا, ارے میرا تخت اٹھا لائے ہیں, ارے ڈکیت فلاں فلاں, کچھ نہیں. ہاں کتنی تحمل سے جواب دیتی ہے اور کتنا نپا دلا سینسیبل سا جواب ہے اور بیلنس سا جواب ہے, اور اس میں جھوٹ بھی نہیں ہے. کہنے لگی یہ تو گویا وہی ہے. ہاں کتنا سینسیبل سا جواب ہے, ہم تو پہلے ہی جان گئے تھے اور ہم نے سر تخت جھکا دیا تھا. یہاں مسلم ہو گئے تھے, سمجھدار ہے, سیانی ہے, جو بھی تحمل سے, حلم سے, بردباری سے, عاجزی سے زندگی گزارے گا اور اپنے ذہن کو کھلا رکھے گا, دلوں میں کجی نہیں لائے گا, وہ اللہ کی نشانیوں کو, اللہ کے معجزات کو دیکھ کر مسلم ہو جائے گا. اس کو ایمان لانے سے پہلے جس چیز نے روک رکھا تھا نا, وہ تو ان معبودوں کی عبادت تھی جن سے پہلے وہ اللہ سے پہلے ان سے پہلے وہ کرتی تھی, کیونکہ وہ ایک کافر قوم سے تھی. یعنی پہلے اس کے پاس یہ آیات نہیں پہنچی تھی, اب جب یہ نشانیاں پہنچی تو وہ حق کو پہچان گئی, کیونکہ اس کا رویہ فرعون کا سا نہیں تھا. نعمتیں ساری فرعون والی تھی لیکن رویہ مثبت تھا, اس کے اندر تکبر نہیں تھا, عاجزی تھی, اس کے اندر ضد اور ڈھٹا ہے. آپ نے دیکھا تھا کتنی لچک تھی, اپنے اتنی بڑے حکمران ہونے کے باوجود اپنے ماتحتوں سے مشورہ کر رہی نا, نرمی ہے, عاجزی ہے, حلم ہے, تحمل ہے, ذہن کھلا ہے, دل میں ٹیڑھ نہیں ہے. اس سے کہا گیا کہ چل محل میں داخل ہو جا. آپ کو پتہ ہے کہ حضرت سلیمان علیہ السلام کا محل بڑا خوبصورت تھا, اپنی ریا اور اپنے دکھاوے کے لیے نہیں, اسلام کے روب اور وقار کو قائم کرنے کے لیے, تحدیث سے نعمت کے لیے, شیشے کا فرش تھا. اس نے جو دیکھا تو سمجھی کہ پانی کا حوض ہے, اتنا اتنا وہ شیشہ اور اتنا وہ اسپاٹ لیسلی صاف کہ ظاہر ہے وہ جب اس نے قدم رکھا تو اس کا کیا خیال تھا کہ پانی ہے. اس نے اترنے کے لیے اپنے پائنچے اٹھا لیے. یہ مشرقین نے, یہ مشرقین کی خواتین کا طریقہ ہوتا ہے کہ وہ اپنے پائنچے اٹھاتی ہیں. دوسری دفعہ آیا نا واقعہ, مشرقین مکہ کی عورتیں اپنے لباس اٹھا کے اپنی پنڈلیاں کھول کے دوڑتی جا رہی تھیں. یہ بھی مشرقہ ہے ملکہ, اس لیے اپنی پنڈلی کھولی. مومن خواتین کا طریقہ نہیں ہے کہ وہ اپنے ٹخنوں سے اوپر اپنی پنڈلیوں کے حصے جو ہیں ان کو کھولیں اور ان کو ظاہر کرتی پھریں. اس نے اپنی پنڈلیاں کھول لیں اور وہ ان کو ناپسند آئی. حضرت سلیمان علیہ السلام کو اس کی تنبیہ بھی کی گئی, اس نے پائنچے اٹھا لیے. سلیمان علیہ السلام نے کہا, کیا کہا؟ ارے پانی نہیں ہے, پنڈلیاں نہ کھولو, یہ تو شیشے کا چکنا فرش. اس پر وہ پکار اٹھی, اے میرے رب, جس کا طریقہ پازیٹیو ہوتا ہے اللہ کی نشانی اور آیات کے ساتھ اس کو ایمان ملتا ہے. اے میرے رب, آج تک میں نے اپنے ظلم پر بڑا, اپنے نفس پر بڑا ظلم کیا اور اب میں نے سلیمان کے ساتھ اللہ رب العالمین کی اطاعت قبول کر لی. کیوں پہنچ گئی تھی حقیقت تک, اس کو بات سمجھ آ گئی تھی کہ یہ شخص جو اتنا اتنا صاحب مال, جس کی اتنی بڑی حکومت, اتنا بڑا اقتدار, اتنا بڑا عہدہ اور اتنے اس کے ماتحت کے اس کے چرند پرند حیوانات, پرندے خود خود تک اس کے, اور اتنا ایکسٹینسو اس کا سسٹم اور اتنی ایکسٹینسو اس کی طاقت, اگر یہ اتنا سمجھدار صاحب علم ہونے کے بعد اگر وہ جس رب کو مان رہا ہے تو عقل کا تقاضا کیا ہے کہ میں بھی اسی احکم الحاکمین کو مان لوں. اللہ ضد سے, کجی سے, ٹیڑھ سے بچ کر کھلے دل اور دماغ سے لچک پیدا کر کے قرآن کی آیات کو پڑھ کر سمعنا و اطعنا کرنے کی توفیق عطا فرما. تین رویے, قوم سبا کی ملکہ کا رویہ, حضرت سلیمان اور حضرت داؤد علیہ السلام کا رویہ, فرعون کا رویہ, سبھی کو نشانیاں اور آیات پہنچے تھے, رویے فرق تھے. اللہ مثبت رویے سکھا, اللہ منفی رویوں سے بچا. یہ افراد کا طریقہ, پھر اقوام کا طریقہ. سمود علیہ السلام کی طرف ہم نے ان کے بھائی صالح علیہ السلام کو یہ پیغام دے کر بھیجا. یہی واقعات ہیں جو سورہ شعراء میں بھی پڑھنے تھے, میں صرف اس لیے پڑھ رہی ہوں تاکہ پھر دوہرا لیے جائیں.
So alayhi salam ko ye pegham dekar bheja ke Allah ki bandagi karo to yakinan wo do mutahassim fariq ban gaye. So alayhi salam ne kaha, ay meri qaum ke logo, bhalai se pehle burai ki kyun jaldi machate ho, kyun nahi Allah se bakhshish talab karte, shayad hai ki tum par rehm ho. Unhone kaha, humne to tumko aur tumhare saathiyon ko badshuguni ka nishana paya hai. So alayhi ne jawab diya, tumhare nek aur badshugun ka sarishta to Allah ke paas hai. Asal baat ye hai ki tum logon ki azmaish ho rahi hai. Us shahar mein 9 jathedar تھے جو ملک میں فساد پھیلاتے تھے اور کوئی اصلاح کا کام نہیں کرتے تھے انہوں نے آپس میں کہا خدا کی قسم کھا کر عہد کر لو ہم سوالے اور اس کے گھر والوں پر شبخون ماریں گے اور پھر اس کے ولی سے کہہ دیں گے کہ ہم اس کے خاندان کی ہلاکت کے موقع پر موجود ہی نہیں تھے ہم بالکل سچے ہیں یہ چال تو وہ چلے اور پھر ایک چال ہم نے چلی داستان آپ کو یاد ہے ہم نے ایک چال چلی جس کی ان کو خبر نہ تھی اب دیکھ لو ان کی چال کا انجام کیا ہوا ہم نے تباہ کر کے رکھ دیا جو اللہ کی نشانیوں کو انہوں نے اونٹنی اور اس بچے کی نشانی دیکھی تھی لیکن انہوں نے اللہ کی نشانیوں کے ساتھ ظلم کیا تھا زیادتی کی تھی جبر کیا تھا تشدد کیا تھا ٹیڑا رویہ اختیار کیا تھا خدود کو پامال کیا تھا ایمان سے محروم ہوئے جو قوم جو فرد جو گروہ اللہ کی نشانی اور معجزات اور آیات کے ساتھ ایسا ٹیڑ کرے گا ایمان سے محروم رہے گا جو ایمان سے محروم رہا آیات پہنچانے کے باوجود وہ ہلاکت سے دوچار اللہم لا تجعلنا منہم ہم نے تباہ کر کے رکھ دیا اگر ایک کرے گا فرد اس کو تباہ کر دیں گے پوری کی پوری قوم کرے گی یہ ٹیڑ تو پوری قوم کو کر دیں گے ہم نے انہیں تباہ کر کے رکھ دیا اور ان کو پوری قوم کو ان کے گھر خالی پڑے ہیں اس ظلم کی پاداش میں جو وہ کرتے تھے اس میں ایک نشان عبرت ہے ان لوگوں کے لیے جو علم رکھتے ہیں اور بچا لیا ہم نے ان لوگوں کو جو ایمان لائے تھے اور نافرمانی سے پرہیز کرتے تھے لوت علیہ السلام کو ہم نے بھیجا یاد کرو وہ وقت جب اس نے اپنی قوم سے کہا تھا کیا تم آنکھوں دیکھے بدکاری کرتے ہو کیا تمہارا یہی چلن ہے کہ خواتین کو چھوڑ کے مردوں کے پاس شہوت رانی کے لیے جاتے ہو حقیقت یہ ہے کہ تم لوگ سخت جہالت کا کام کرتے ہو مگر اس کی قوم کے لوگوں کا جواب اس کے سوا کچھ نہیں تھا کہ انہوں نے کہا نکال دو لوت کے گھر والوں کو اپنی بستی سے یہ بڑے پاک باز بنے پھرتے ہیں آخر کار ہم نے بچا لیا اس کو اور اس کے گھر والوں کو بجز اس کی بیوی کے جس کا پیچھے رہ جانا ہم نے طے کیا تھا اور برسائی ان لوگوں پر ایک ایسی برسات کے بہت ہی بری برسات تھی کون سی تھی پکی ہوئی مٹی کے کھنگر برسائے گئے تھے اور وہ ان لوگوں کے حق میں جو متنبہ کیے گئے تھے اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کہو حمد اللہ کے لیے اور سلام ہے ان پر ان بندوں پر جنہیں اس نے برگزیدہ کیا ان سے پوچھو اللہ بہتر ہے یا وہ معبود جنہیں یہ لوگ اس کا شریک بنا رہے ہیں بھلا وہ کون ہے جس نے آسمان اور زمین کو پیدا کیا اور تمہارے لئے آسمان سے پانی برسایا پھر اس کے ذریعے سے وہ خوشنما باغ اگائے جن کے درخت اگانا تمہارے بس میں نہیں تھا کیا اللہ کے ساتھ کوئی اور خدا ان کاموں میں شریک ہے نہیں بلکہ یہ لوگ ہی راہ راست سے ہٹ چکے ہیں اور وہ کون ہے جس نے زمین کو جائے قرار بنایا اس کے اندر دریاں روا کیے اس میں پہاڑوں کی میخیں گاڑی پانی کے دو ذخیروں کے درمیان پردے حائل کیے کیا اللہ کے ساتھ کوئی اور خدا ان کاموں میں شریک ہے نہیں بلکہ ان میں سے اکثر لوگ نادان اللہ ان نادانوں کی صف میں شامل نہ فرمانا اللہ کے ہاں عقل والوں کی صف میں شامل فرمانا کون ہے جو بے قرار کی دعا سنتا ہے جبکہ وہ اسے پکارے کون ہے جو اس کی تکلیف دفع کرتا ہے اور کون ہے جو تمہیں زمین کا خلیفہ بناتا ہے کیا اللہ کے ساتھ کوئی اور خدا بھی یہ کام کرنے والا ہے لیکن تم کم ہی سوچتے ہو کون ہے جو خشکی اور سمندری کی تاریکیوں میں تمہیں راستہ دکھاتا ہے کون اپنی رحمت کے آگے ہواؤں کو خوشخبری دے کر بھیجتا ہے کیا اللہ کے ساتھ کوئی دوسرا خدا یہ کام کرتا ہے بہت بالا اور برتر ہے اللہ اس شرک سے جو یہ کر رہے ہیں اور کون ہے جو خلق کی ابتدا کرتا ہے پھر اس کو دہراتا بھی ہے کون تمہیں زمین اور آسمان سے رزق دیتا ہے کیا اللہ کے ساتھ کوئی اور خدا ان کاموں میں حصے دار ہے کہو لاؤ اپنی دلیل اگر تم سچے ہو ان سے کہو اللہ کے سوا آسمان اور زمین میں کوئی غیب کا علم نہیں رکھتا یاد رکھیے گا قرآن میں بھی اور حدیث میں یہ واضح طور پر بتایا گیا ہے کہ غیب کی کنجیاں پانچ ہیں اور حدیث میں آتا ہے کہ یہ غیب کی کنجیاں قرآن میں بھی آئے گا آگے جا کر یہ غیب کی کنجیاں کیا ہیں ایک حاملہ کہ پیٹ میں کیا بڑھتا اور گھٹتا ہے رزق کب کہاں کیسے سے ملتا ہے کل کیا ہوگا بارش کب کہاں کیسے برسے گی اور موت
کس کو کب آئے گی؟ بارش، رزق، حمل، کل اور موت، یہ پانچ چیزیں ہیں جو خالصتاً اللہ کے علاوہ کوئی نہیں جانتا. انشاءاللہ آگے بہر کیف اس پر وضاحت سے بات ہوتی رہے گی. بلکہ آخرت کا علم تو انہی لوگوں کے ان لوگوں سے گم ہو گیا بلکہ یہ اس کی طرف سے شک میں پڑے ہیں بلکہ یہ اس سے اندھے ہیں. منکرین کہتے ہیں کہ کیا جب ہمارے باپ دادا مٹی ہو چکے ہوں گے تو ہم واقعی قبروں سے نکالے جائیں؟ یہ خبریں ہمیں بھی بہت دی گئیں اور پہلے بھی ہمارے آبا و اجداد کو دی جاتی رہی، مگر بس یہ افسانے ہی افسانے ہیں جو اگلے وقتوں سے سنتے چلے آ رہے. کو ذرا زمین میں چل پھر کے تو دیکھو مجرموں کا کیا انجام ہوا. اے نبی، ان کے حال پر رنج نہ کرو اور نہ ہی ان کی چالوں میں دل تنگ ہو. وہ کہتے ہیں کہ یہ دھمکی کب پوری ہوگی اگر تم سچے ہو؟ کہو کیا عجب کہ جس عذاب کی تم جلدی مچا رہے ہو اس کا ایک حصہ تمہارے قریب ہی آ لگا ہو. حقیقت یہ ہے کہ تیرا رب تو لوگوں پر فضل فرمانے والا ہے مگر اکثر لوگ کیا نہیں کرتے، شکر نہیں کرتے. پوری کی پوری سورت کا مضمون شکر، اس کے اثرات اور اس کے انجام پہ تبصرہ کرتا نظر آ رہے. بلا شبہ تیرا رب خوب جانتا ہے جو کچھ ان کے سینوں کے اندر چھپا ہوا ہے اور جو کچھ وہ ظاہر کرتے ہیں. آسمان اور زمین کی کوئی پوشیدہ چیز ایسی نہیں جو ایک واضح کتاب میں لکھی نہ ہو. یہ واقعہ ہے کہ قرآن بنی اسرائیل کو اکثر ان باتوں کی حقیقت بتاتا ہے جس میں وہ اختلاف کرتے ہیں، اور یہ ہدایت اور رحمت ہے ایمان لانے والوں کے لیے. یقیناً اسی طرح تیرا رب ان لوگوں کے درمیان بھی اپنے حکم سے فیصلہ کر دے گا اور وہ زبردست اور سب کچھ سننے والا ہے. بس اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، اللہ پر بھروسہ رکھو، یقیناً تم حق پر ہو. تم مردوں کو نہیں سنا سکتے، نہ ان بہروں کو اپنی پکار پہنچا سکتے ہو جو پیٹ پھیر کر بھاگے جا رہے ہیں، اور نہ ہی اندھوں کو راستہ بتا سکتے ہو. تم تو اپنی بات انہی کو سنا سکتے ہو جو ہماری آیات پر ایمان لاتے ہیں اور پھر فرما بردار بن جاتے ہیں. اللہم جعلنا منہم. ربنا اننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار. جب ہماری بات پوری ہونے کا وقت آن پہنچے گا تو ہم ان کے لیے ایک جانور زمین سے نکالیں گے. اس کو ذہن نشین کر لیجئے، میں آپ کو بارہا بتا چکی ہوں قیامت کی نشانیاں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے قرآن و حدیث کے حوالے سے سمجھائیں. ان کو دو زمروں میں تقسیم کیا جاتا ہے، علامات صغرا، چھوٹی علامات، جن کا آغاز رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی نبوت اور آپ کی زندگی میں شک کے قمر چاند کے پھٹ جانے سے ہوا، اور اس کے بعد پھر چھوٹی نشانیاں علامات صغرا میں سے سب کا ظہور ہو چکا ہے. علامات کبرا حضرت امام مہدی کے ظہور سے ہوگا، اور پھر یہ کیسے آئیں گی؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، حدیث کے الفاظ ہیں، صحیح حدیث کے الفاظ ہیں، آپ نے فرمایا میں فتنوں کو تمہارے گھروں کے آنگنوں میں ایسے اترتے دیکھتا ہوں جیسے بارش کے قطرے. میں فتنوں کو، یہ کیا ہے؟ یہ علامات قیامت ہیں. میں فتنوں کو دور فتن کہا جاتا ہے نا، میں فتنوں کو، آزمائشوں کو تمہارے گھروں میں ایسے اترتے دیکھتا ہوں جیسے بارش کے قطرے جب بڑی بڑی علامتیں قیامت کی رونما ہو جائیں گی. یعنی جب پہلی علامت قیامت کی بڑی رونما ہو جائے گی تو پھر اس کے بعد یہ لڑی یوں چلے گی کہ جیسے اگر تسبیح کا دھاگا کاٹ دیا جائے تو موتیوں کے دانے لگاتار گرتے چلے جاتے ہیں، ویسے پھر علامات کبریٰ کا سلسلہ ایسے شروع ہوگا کہ وہ تھمنے کو نہیں آئیں گی یہاں تک کہ قیامت آ جائے. تو لہٰذا جب علامات کبریٰ کا ظہور ہو جائے گا، اور پہلی علامات کبریٰ میں سے علامت امام مہدی کا ظہور ہوگا، تو جیسے تسبیح کی ٹوٹی ہوئی تسبیح کے دانے گرتے چلے جاتے ہیں، پھر سیکوینشلی کنٹینیوسلی ون آفٹر دا ادر یہ علامات قیامت تک آتی چلی جائیں گی. ان میں سے ایک علامت ہم ان کے لیے جانور میں سے، زمین میں سے جانور نکالیں گے. انشاءاللہ میں وضاحت سے آگے جا کے بات کروں گی. جب لوگ اس روئے زمین پر حق بات کہنا اور اللہ کے احکامات کی بات کرنے چھوڑ دیں گے، حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی وفات کے بعد حق ختم ہو جائے گا، مسلمان فوت ہو جائیں گے، تو اس وقت پھر حق بات کرنے کے لیے زمین میں سے ایک چوپایا نکلے گا جو لوگوں کو اللہ کی آیات سنائے گا، جو ان کے کلام کرے گا اور ان کو ہماری آیات پر یقین نہیں کرتے.
ذرا تصور کرو اس دن کا جب ہم ہر امت میں سے ایک فوج کی فوج ان گروہوں کے ان لوگوں کے گھیر لائیں گے. یعنی اللہ نے یہ بات منانے کے لیے کہ میری آیاتوں کو مانو گے تو کیا ہوگا, جو نہیں مانتے کیا ہوگا. دو طریقے اپنائیں اس قرآن کی صورت میں, ایک ماضی کا قصہ, ایک مستقبل کا. اب مستقبل کا تذکرہ, جانور دابتم من الارض, اور پھر اس کے بعد کہ جب قیامت کے دن سب کو جمع کیا جائے گا تو جو لوگ ہماری آیات کا انکار کرتے ہیں پھر ان کو ان کی اقسام کے لحاظ سے درجہ بدرجہ جمع کیا جائے گا, یہاں تک کہ جب سب آ جائیں گے تو ان کا رب ان سے پوچھے گا تم نے میری آیات کا انکار کیا تھا حالانکہ تم نے ان کا علمی احاطہ نہیں کیا تھا, اور اگر یہ نہیں تو تم اور کیا کر رہے تھے, اور ان کے ظلم کی وجہ سے عذاب کا وعدہ ان پر پورا ہو جائے گا, تب وہ کچھ نہیں بول سکیں گے. کیا ان کو سجھائی نہیں دیتا تھا کہ ہم نے رات ان کے لیے سکون حاصل کرنے کو بنائی اور دن کو روشن کیا تھا, اس میں بہت سی نشانیاں ہیں. کن لوگوں کے لیے؟ جو ایمان لاتے. کائنات نے بھی نشانیوں کو جو مانتے ہیں, قرآن کی بھی نشانیوں کو جو مانتے ہیں. کیا گزرے گا اس روز جب سور پھونک دیا جائے گا, ہول کھا جائیں گے وہ سب جو آسمان اور زمین میں, سوائے ان لوگوں کے جنہیں اللہ اس کے ہول سے بچانا چاہے. سب کان دبائے اس کے حضور حاضر ہوں گے. آج تو پہاڑوں کو دیکھتا ہے نا اور سمجھتا ہے کہ یہ جمے ہوئے ہیں, مگر اس وقت وہ بادلوں کی طرح اڑ رہے ہوں گے. یہ اللہ کی قدرت کا کرشمہ ہوگا جس نے ہر چیز کو حکمت کے ساتھ استوار کیا اور خوب جانتا ہے کہ تم لوگ کیا کرتے ہو. جو بھلائی لے کر آئے گا اس سے زیادہ بہتر جزا دیا جائے گا, اور ایسے لوگوں کے دل اس دن ہول سے محفوظ ہوں گے. جو برائی لے کر آئے گا ایسے سب لوگ استغفر اللہ اندھے منہ آگ میں پھینک دیے جائیں. کیا لوگ اس کے سوا کوئی اور جزا پا سکتے ہیں؟ جیسا کریں ویسا بھریں. اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم, کہو مجھے تو یہی حکم دیا گیا ہے کہ اس شہر کے رب کی بندگی کروں جس نے اسے حرم بنایا اور جو ہر چیز کا مالک ہے. مجھے حکم دیا گیا ہے کہ میں آیات الہی کے حوالے سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو کیا حکم, کہ میں خود ان کا فرما بردار مسلم بنوں اور آیات الہی کے ساتھ کیا کروں, قرآن پڑھ پڑھ کے سنوں. یہ ہے اللہ کی آیات کے ساتھ ایکسپیکٹڈ شاکر بندے اور شاکر قرآن کے طالب علم کا رویہ, کہ جب اللہ قرآن کی آیات کا علم دے تو اس کے شکر کا طریقہ کیا ہے, ان آیات کا مسلم ماننے والا بننا اور ان کو لوگوں تک پہنچانا. اب جو ہدایت اختیار کرے گا وہ اپنے بھلے کے لیے ہدایت اختیار کرے گا, اور جو گمراہ ہوگا اسے کہہ دو کہ میں تو بس خبردار کرنے والا. ان سے کہہ دو تعریف اللہ کے لیے ہے, ان قریب وہ تمہیں اپنی آیات اپنی نشانیاں دکھائے گا اور تم انہیں پہچان لو گے, اور تیرا رب بے خبر نہیں ہے ان اعمال سے جو تم کر رہے ہو. اللہ تو خبیر ہے, اللہ تو علیم ہے. اللہ خبیر اپنی طرف ہمیں بہترین اعمال بھیجنے کی توفیق عطا فرما. اے خبیر دلوں کو جاننے والے, ہمارے دل کو, ہمارے اخلاق کو, ہمارے معاملات کو ایسا بنا دے کہ یہ سب تجھے قبول آ جائیں. صدق اللہ العظیم. سورہ القصص, مکی سورت, 9 رکوعات اور 88 آیات پر مشتمل یہ مکی سورت. اس کا نام ترتیب کے حوالے سے 28 نمبر پر, نام اس کا القصص اس حوالے سے کہ آیت نمبر 25 کے ایک فقرے میں اللہ سبحانہ تعالیٰ نے وقصہ, اللہ نے بیان کیا ہے, علیہ القصصہ, اوپر اس کے ایک قصہ, اس حوالے سے سورت کا نام. زمانہ نزول کے حوالے سے اگر ہم دیکھیں تو یہ تینوں صورتیں کنٹینیوٹی میں ایک دوسرے کے بعد پے در پے نازل ہونے والی, مکہ کا متوسط یا درمیانہ یا دوسرا دور ہے جس میں یہ صورتیں نازل ہوئیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. توسین میم تلک آیات الکتاب المبین. توسین میم یہ کتاب بیان کی آیات ہیں. یہ جو تم آیات, یہ تو تم باتیں پڑھنے جا رہے ہو, پھر وہی بات, قصے ہیں, کہانیاں ہیں, پڑھو گے واضح طور پر کلیئر کٹ سمجھ آ جائے. ہم نے فرعون اور موسیٰ علیہ السلام کا حال کچھ ٹھیک ٹھیک تمہیں سنانا ہے, ایسے لوگوں کے فائدے کے لیے جو ایمان لے آئے. واقعہ یہ ہے کہ فرعون نے زمین میں سرکشی کی تھی. کیا تھا جی؟ اصل میں آپ سب جانتے ہیں
کہ بنی اسرائیل کا مولد یعنی ان کی برتھ پلیس، ان کا مسکن یعنی ان کی اصل رہائش گاہ فلسطین تھی. یہیں پہ حضرت ابراہیم علیہ السلام، حضرت اسحاق، حضرت یعقوب علیہ السلام یہ فلسطین ہی کے آباد کار اور یہیں پہ رہنے والے تھے. حضرت ابراہیم علیہ السلام عراق سے ہجرت کر کے یہیں آئے تھے اور پھر یہیں پر ان کی خاندان کی لڑی جمی اور انہوں نے اپنا ٹھکانہ پایا. حضرت یعقوب علیہ السلام کے بیٹے حضرت یوسف علیہ السلام کے توسط سے جب ان کو مصر کی حکومت اور فرما روائی ملی، جیسا کہ ہم نے سورہ یوسف میں پڑھا، اس کے بعد بنی اسرائیل اور اپنے اہل خانہ کو، یاد ہے نا حضرت موسیٰ علیہ السلام نے کہا تھا جاؤ تم بھی آ جاؤ، تمہارے اہل و عیال بھی آ جائیں اور سب کو ہم مل کے شہر میں رہیں گے، تو یوں بنی اسرائیل کہاں سے؟ فلسطین سے مصر میں منتقل ہوئے. مصر کے اندر حضرت علیہ السلام کو حکومت فرما روائی ملی، 50 سال تک حکومت بھی کی، اسلام کا نظام نافذ بھی کیا، لوگوں کو اللہ کے احکامات، اس کی تعلیم اور تبلیغ کی اور اسلام کو نافذ کیا. یہاں پہ بنی اسرائیل آباد ہوئے، حاکم رہے، غالب رہے، حکومت میں رہے. لیکن یاد رکھیے وہ جو کہا گیا، وہ زمانے میں معزز مسلمہ ہو کر تم ہار ہوئے تارک قرآن ہو کر، جب تک حضرت یوسف علیہ السلام کے پیروکاروں نے ان کے رب کی تعلیمات اور ان کے رب کے نظام اور اسلام کی تعلیمات کو تھامے رکھا، اللہ نے سربلندی، حکومت، عہدہ، اقتدار دیا. لیکن جب انہوں نے من وراء ظہورہم، انہوں نے اللہ کی آسمانی کتاب اور اللہ کی تعلیمات کو پس پشت پھینک دیا اور دین کو بدل دیا، تو پھر اللہ سبحانہ تعالیٰ نے، جیسے اللہ کہتا ہے پھر میں تمہیں لے جاؤں گا اور تمہاری جگہ ایک اور قوم کو لے آؤں گا، اللہ نے ان کے اوپر ایک ظالم مشرک جابر قوم، جس کو تاریخ میں قبطی قوم کے نام سے جانا جاتا ہے، یہ قبطی ان کے اوپر حملہ آور ہوئے اور قبطی ان کے اوپر غالب فاتح ہو کر بنے اور مصر کی حکومت اب قبطیوں کے ہاتھوں میں منتقل ہوئی. قبطیوں کے حکمرانوں کا لقب فرعون تھا، فیروز یا فرعون ان کو کہا جاتا تھا، اور اب اس علاقے کے حکمران قوم قبطی تھے اور غلام قوم جو ہے وہ کون تھے؟ وہ بنی اسرائیل غلام ہو گئے، قبطی فرعون حکمران ہو گئے. یہ وہ دور تھا جب ان قبطیوں نے، ان فرعونوں نے بنی اسرائیل پر بہت ظلم کی، اندھیر نگری اٹھائی، ظلم، زیادتی، جبر، اذیتیں، مار پیٹ اس غلام قوم کا مقدر بن گئے. یہ جو آپ اتنے بڑے بڑے اہرام مصر، وہ جو اہرام مصر ہم پیرامڈز آف ایجپٹ دیکھتے ہیں، جو ان قبطی قوموں اور ان فرعونیوں کی نشانیاں ہیں، یہ کس نے بنائے تھے؟ یہ جو غلام اس بنی اسرائیل کے لوگ تھے، انہی کو یہ قبطی مارا کرتے تھے، پیٹا کرتے تھے، اور یہ بڑے بڑے پتھروں کی سلیں جو ہیں وہ دریائے نیل یا نائل کے اکراس یہ ڈھو ڈھو کے لے کے جاتے تھے، اور لکڑی کی سلیجز کے اوپر وہ نیچے ہلکے سے پہیے اٹھا کے ان کو گھسیٹ گھسیٹ کے ان بنی اسرائیل کے قوم کے غلاموں سے یہ قبطی حکمرانوں کے ظلم کی نشانیاں ہیں. احرام مصر ہم سب کو پیغام دیتی ہیں کہ جب کوئی قوم اپنے رب کی تعلیمات کو چھوڑ دیتی ہے، اس رب کے نظام کو چھوڑ دیتی ہے، تو عین ممکن ہے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ ان پر ایسے ظالم حکمران مسلط کرے گا کہ یہ ظلم کی یادگاریں ان پیرامڈز کی شکل میں زمین پر قائم ہو جائیں. جب زمین کے اوپر تم اللہ کے نظام کو رائج نہیں کرو گے، تو ظلم کر کے ایسے ایسے ظلم کے میموریل بنا دیے جائیں گے ان بستیوں. اللہ سبحانہ تعالیٰ نے اس قوم پر ظلم فرعونیوں کا جاری رکھا. ان قبطیوں کے حکمران ایک فرعون کو یہ سزا 2 دفعہ رائج کی گئی تھی کہ وہ ان کے بیٹوں کو قتل کرتے تھے اور ان کی بیٹیوں کو چھوڑ دیتے تھے. 2 دفعہ 2 فرعونوں نے یہ سزا جاری کی. ایک دفعہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کی ولادت سے پہلے جب حاکم وقت فرعون کو یہ خواب آیا کہ بنی اسرائیل غلام قوم میں کوئی ایک شخص اٹھنے والا ہے، نکلنے والا ہے، جو میری حکومت کا تختہ الٹ دے گا، میرے نظام کے اوپر ہاتھ اور دست رازی کرے گا، فرعون نے یہ خواب دیکھتے سار یہ ظلم اور جبر کا حکم دے دیا کہ کیا کیا جائے گا، جو غلام قوم ہے بنی اسرائیل کے 1 سال ان کے سارے بیٹے قتل کیے جائیں گے، ان کی بچیاں سے پیدا ہونے والی چھوڑی جائیں گی، 1 سال قتل کیے جائیں گے، 1 سال چھوڑے جائیں گے. یہ حکم 2 دفعہ فرعونی حکمرانوں کی طرف سے آیا، ایک دفعہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کی ولادت سے پہلے اور ایک دفعہ
تب جب حضرت موسیٰ علیہ السلام نے دربار فرعون میں آ کے اللہ احکم الحاکمین کی دعوت اور جابر حکمران کے خلاف کلمہ حق کا جہاد پکارا تھا. دو دفعہ یہ سزا قبطی فرعونیوں نے بنی اسرائیل کو دی. اللہ سبحانہ تعالیٰ قرآن میں بھی اس کا تذکیہ فرماتے ہیں کہ وہ کیا ہے, وَإِذْ نَجَّيْنَاكُمْ مِنْ آلِ فِرْعَوْنَ يَسُومُونَكُمْ سُوءَ الْعَذَابِ يُذَبِّحُونَ أَبْنَاءَكُمْ وہ چھوڑ دیتے تھے, وہ قتل کر دیتے تھے تمہارے بچوں کو, تمہارے لڑکوں کو. وَيَسْتَحْيُونَ نِسَاءَكُمْ وَفِي ذَلِكُمْ بَلَاءٌ مِّن رَّبِّكُمْ عَظِيمٌ, وہ تمہاری بیٹوں کو, بیٹیوں کو چھوڑتے تھے, تمہارے بیٹوں کو قتل کرتے تھے اور اس میں تمہارے لیے بہت بڑی آزمائش تھی. تو یہ آزمائش کی ویو بنی اسرائیل کے اوپر فرعونیوں اور قبطیوں کے ذریعے دو دفعہ. یہ پہلی کا تذکرہ. فرعون نے زمین میں سرکشی کی اور اس کے باشندوں کو گروہوں میں تقسیم کر دیا. ان میں ایک گروہ کو وہ ذلیل کرتا تھا, کس کو؟ بنی اسرائیل. اس کے لڑکوں کو قتل کرتا تھا, اس کی لڑکیوں کو جیتا رہنے دیتا تھا. فی الواقع وہ مفسد لوگوں میں سے تھا اور ہم یہ ارادہ رکھتے تھے کہ مہربانی کریں ان لوگوں پر. کس پر؟ بنی اسرائیل پر, جو زمین میں ذلیل کر کے رکھے گئے تھے, اور انہیں پیشوا بنا دیں اور انہیں وارث بنائیں, انہیں زمین میں اقتدار بخشیں, اور اس سے اور فرعون سے اور حامان سے اور ان کے لشکروں سے وہی کچھ دکھلائیں جس کا انہیں ڈر تھا. ہم نے موسیٰ علیہ السلام کی ماں کو اشارہ کیا. میں نے آپ کو کل ہی بات بتائی تھی, حضرت موسیٰ علیہ السلام کے قصے منتشر اجزاء میں مختلف صورتوں میں موجود ہیں. ہم تین جگہ پہ یہ مختلف قصوں کے حصے پڑھ چکے ہیں. اب ہم نے پڑھا کہ نبوت کیسے ملی تھی, کیسے واپس آئے تھے, اور پھر نبوت دیے جانے کے بعد دربار فرعون میں جا کے کیا رویہ اور وہ جادوگروں کا مکالمہ. یہاں پر ان کی ولادت سے لے کے نبوت کے ملنے تک کا قصہ موجود, کہ کیسے ولادت ہوئی, فرعون کے دربار میں پہنچے, قتل ہوا, بھاگ کے حضرت شعیب کے پاس گئے, اور پھر حضرت شعیب علیہ السلام سے واپس کیسے آئے اور نبوت کیسے ملی. یہ پارٹ آف دا سٹوری, سب کچھ آگے پیچھے ہے. اس کو جوڑ کے اپنے ذہنوں میں ایک مربوط قصہ بنا لیجئے گا. ہم نے موسیٰ علیہ السلام کی ماں کو اشارہ کیا. یہ کب ہوا تھا؟ جس سال حضرت ہارون پیدا ہوئے تھے اس سال حکم تھا کہ بیٹوں کو قتل نہیں کیا جائے گا. جو سال حضرت موسیٰ علیہ السلام کی ولادت کا سال تھا اس سال لڑکوں کو قتل کرنے کا حکم تھا. اللہ اپنی چال چلتا ہے. اس حکم ہی کی امپلیمنٹیشن کے ذریعے, ماں کے خوف کے ذریعے ہی تو اللہ سبحانہ تعالیٰ اس بچے کو کہاں پہنچانا چاہتا تھا؟ فرعون کے دربار میں پہنچانا چاہتا تھا, ورنہ حضرت ہارون کو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے فرعون کے دربار میں نہیں پہنچا. ہوتا وہی ہے جو اللہ چاہتا ہے, اور اللہ نے جو کرنا ہوتا ہے اس کے وسیلے اسباب وہ غائب سے فراہم کرتا ہے. موسیٰ علیہ السلام کی ماں کو اشارہ کیا, وحی کی, وَأَوْحَيْنَا إِلَىٰ أُمِّ مُوسَىٰ. یہ وہی ہے جو میں آپ کو کل بتا رہی تھی. دل میں خیال, ایک سوچ, ایک ارادے کا مبہم طور پر ڈالا جانا. لیکن کیا کیا وحی کی گئی تھی؟ وحی کی گئی تھی, اللہ سبحانہ تعالیٰ نے وحی کے ذریعے ام موسیٰ کو بتایا تھا کہ پہلے اس بچے کو چھپا لیں. چھپانے کا طریقہ بتایا گیا تھا, کچھ دیر. اکثر روایات میں آتا ہے 3 دن سے 1 ہفتے. یاد رکھیے گا, یہ وہ ابتدائی 3 دن ہیں جن کا دودھ پینا اس بچے کے لیے انتہائی ضروری ہے. یہ پہلے 3 دنوں کا دودھ, جیسے آج ہم میڈیکلی کلوسٹرم کہتے ہیں, عام دودھ کے مقابلے میں بہت زیادہ گاڑھا ہوتا ہے, اور یہ اتنی طاقت دیتا ہے کہ ان دنوں کی طاقت اور قوت مدافعت اور امیونٹی پورے سال بھر کے لیے کافی ہوتی ہے. اللہ نے حضرت موسیٰ علیہ السلام کو اس ابتدائی ماں کے دودھ سے محروم نہیں کیا. دوسری بات جو اللہ نے ماں کے دل میں وحی کی تھی, بچے کو چھپا لے تاکہ مارا نہ جائے, 3 دن یا 7 دن تک اس کو دودھ پلا دے. پھر وحی کی, اس کو صندوق میں ڈال. پھر وحی کی, صندوق کو سمندر میں, دریا میں ڈال. اور پھر وحی کی, اس کو پھر رب کے حوالے کر دے. تیرا دشمن اور تیرے بیٹے کا دشمن اور اللہ کا دشمن کامن ہے, وہ اس کو اٹھا لے گا. وحی کی اطاعت کی. اس فرما بردار اللہ کی بندی نے, جو بھی اللہ کی وحی کی اطاعت کرتا ہے, صبر کرتا ہے اور تقویٰ کر کے اپنی اطاعت پر جمع رہتا ہے, اللہ اپنے وعدے کو بھی سچ کرتا ہے, اپنی مدد بھی شامل حال کرتا ہے, اور غیب سے غیر معمولی طریقے سے اس کی معاونت فرما کے اس کے دل پر سکینہ بھی ڈالتا. اللہ کی وحی کی اطاعت کر کے دیکھیے, جمیں گے, اللہ تنہا نہیں چھوڑے گا. اللہ دل پر تکینہ ضرور نازل کرے گا, اور اللہ ایسے طریقوں سے مدد کرے گا جہاں سے آپ کو امید بھی نہ ہوگی مدد کی.
ایسا ہی ہوا. موسیٰ علیہ السلام کی والدہ کو اشارہ کیا گیا اسے دودھ پلا, رضاعت کی اہمیت بھی واضح ہو رہی ہے. پھر جب تجھے اس کی جان کا خطرہ ہو تو اسے دریا میں ڈال دے. اور کچھ خوف اور غم, اللہ کی طرف سے سکینہ آ رہا ہے نا اطاعت گزار بندی کے لیے, ہم اسے تیرے پاس ہی لے آئیں گے. اللہ نے وعدہ کیا تھا, دیکھیے ابھی آپ کو پتہ چل جائے گا. کیا علی کے خلاف تو نہیں کرتا, ان اللہ لا یخلف المیعاد, ابھی آپ دیکھ لیں گے. اللہ نے موسیٰ علیہ السلام کی والدہ کے ساتھ وعدہ کیا تھا, ابھی اللہ اس کو نبھائے گا. اور اپنے وعدوں کو نبھانے کے لیے وہ کہاں کہاں سے کڑیاں جوڑے گا, لیکن وہ وعدہ توڑے گا نہیں. ہم نے تیرے پاس اسے واپس لے آئیں گے, اس کو پیغمبروں میں شامل کریں گے. آخر کار فرعون کے گھر والوں نے اسے دریا سے نکال لیا تاکہ وہ ان کا دشمن ان کے رنج ان کے لیے سبب رنج بنے. یہ کیا ہے, کیا ہوا؟ ماں کے دل میں ڈالا اس خاتون نے, اطاعت کی صندوق میں ڈالا. جب کوئی اللہ کی اطاعت کرتا ہے نا تو اللہ غیب سے مدد کرتا ہے, اللہ اپنے وعدے کو پورا کرتا ہے. جو اللہ کے احکامات کی اطاعت کرتا ہے, اس کے وعدوں پر توکل کرتا ہے اور صبر سے جم جاتا ہے, اللہ ہواؤں کو, اللہ نہروں کو, اللہ دریاؤں کو, اللہ پانی کے بہاؤ کو اس کا معاون بنا دیتا ہے. اس اطاعت گزار بندی کا بچہ دریا میں ڈالا گیا تھا, غرق نہیں ہوا تھا. لہریں معاون بن گئی تھیں, ہوائیں معاون بن گئی تھیں, وہ نہر اور ندی کا پانی معاون بن گیا تھا. اللہ سبحانہ تعالیٰ نے دشمنوں کے دلوں میں ایسے ایسے خیال ڈال دیے تھے جو ماں کے لیے آسانی کا ذریعہ بن جائے. اطاعت کر کے تو دیکھیں, توکل صبر سے جم کے تو دیکھیں. اللہ کے حکم سے ہوا کیا, وہ صندوق پانی کے بہاؤ میں ٹھہرتا گیا, چلتا گیا, کہاں ٹک گیا؟ وہ سیڑھی کے زینے, وہ ایک زینہ سیڑھی کا جو فرعون کے گھر کا جو باغ تھا, اس باغ کے آنگن سے ایک سیڑھی اس دریا میں اترتی تھی. اس سیڑھی کے زینے اور اس کے آخری سٹیپ میں جو دریا میں تھا اس کے ساتھ جا کے ٹکر کھا کے یہ صندوق رک گیا. ہوتا وہی ہے جو میرا رب چاہتا ہے. فرعون نے آیان سلطنت میں بڑی بڑی چالیں چلی تھی کہ موسیٰ علیہ السلام کو قتل کر دیا جائے, لیکن جس کا معاون اللہ ہو جائے, جس کا محافظ اللہ ہو جائے, جس کے ساتھ خیر کا فیصلہ اللہ کر لے, جس کو چن میرا رب لے, پھر اس کو کسی کی چالیں نقصان اور گزند نہیں پہنچاتی. اور اللہ نے کہاں غیب سے کیسے عین وہ صندوق وہاں پہنچا دیا, کیونکہ اللہ جو چاہتا ہے اس کے لیے کرنا مشکل نہیں. جب وہ تکلیف ٹالنا چاہے کوئی تکلیف پہنچا نہیں سکتا, اور جب وہ تکلیف دینا چاہے کوئی اس کو ٹال نہیں سکتا. اللہ ہمارے ساتھ خیر کا ارادہ فرمائے. یہ یہاں پہ ٹک گیا, اور صرف ٹکا نہیں, اللہ اپنے کام کے کرنے کے لیے دل بدلتا ہے, نہریں بدلتا ہے, ہوائیں بدلتا ہے, بارش طوفان بدل دیتا ہے, اپنے فزیکل لاز بدل دیتا ہے صابر و متقیوں کے لیے. اللہ سبحانہ تعالیٰ نے وہ ملکہ آسیہ, حضرت آسیہ جو فرعون کی بیوی ہیں, کہاں ان کے دل میں ڈالا. ایک ملکہ عین اسی وقت وہاں پہ آ گئی جس وقت وہ بچے کا صندوق وہاں پہنچا تھا, ورنہ وہ بچہ وہیں رہتا, بھوکا پیاسا بلر کے شاید نڈھال ہو کے ختم ہو جاتا, جان دے دیتا. لیکن یہ اللہ کی کرنی تھی, اللہ نے وعدہ کیا تھا کہ میں تیرے بچے کو سلامت بھی رکھوں گا, اپنے اور تیرے دشمن کے گھر میں بھی پہنچاؤں گا, اس کے دل میں سکینہ ڈال کے تیری آنکھیں ٹھنڈی بھی کروں گا. اللہ اپنے وعدے پورے کرتا ہے. عین اسی وقت حضرت آسیہ کے دل میں خیال آیا, وہ چہل قدمی کرنے کے لیے اپنے باغ میں اتری, وہ کہیں سیڑھی کے زینے کے ساتھ ایک صندوق دیکھا. لونڈیوں سے حکم دیا, دیکھو صندوق کو. دیکھا صندوق میں تو ایک خوبصورت سا بچہ, اور پھر اللہ نے حضرت آسیہ کے دل میں اس بچے کی محبت بھی ڈال دی. اللہ نے محبت ڈالی, اس نے وہ بچہ, خوبصورت سا بچہ, چھوٹا سا شیر خوار سا نوزائیدہ بچہ, دودھ پیتا بچہ, لیٹا آرام سے وہ انگوٹھا چوس رہے. ماں نے اس بچی اس خاتون نے سوالے اور خاتون نے اٹھایا اور اس نے گود میں ڈالا. اللہ نے محبت ڈال دی. کیا سمجھ آ رہا ہے؟ دو تین چیزیں سمجھ آ رہی ہیں. ایک تو وہی بات, جو اللہ چاہتا ہے وہ کر ڈالتا ہے. اللہ کی چال کے مقابلے میں بڑے بڑے فرعونوں کی چالیں ناکام ہو جاتی ہیں. کسی کے چال سے نہ ڈرا کریں. اللہ احکم الحاکمین کی چال کی مدد مانگ لیا کریں, وہ معاون ہوگی تو بڑی بڑی چالیں ٹل جائیں گی, افراد سے بھی ٹلیں گی, اقوام سے بھی ٹلیں گی. دوسری بات یہ سمجھ آتی ہے کہ اللہ اپنے وعدے کے خلاف نہیں کرتا, وہ وعدے کو نبھانے کے لیے مختلف وسیلے اسباب پیدا کر کے اپنے وعدے کے اتمام کا طریقہ اختیار کرتا ہے.
اللہ ہمیں بھی ایفا عہد کا اہتمام کرنے کی توفیق عطا فرمائے. تیسری بات یہ سمجھ آتی ہے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے اس ماں اور بیٹے کے ملاب کے لیے کتنے وسیلے اختیار کیے. اللہ کو رشتوں کو جوڑنا بھی پسند ہے. اور پھر ایک اور بات بھی سمجھ آتی ہے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے اس بچے کی رضاعت کے لیے کتنے وسیلے فراہم کیے کہ وہ بچہ ماں کا دودھ پی لے. آج جن کی گودوں میں ان کے بچے کھیل رہے ہوتے ہیں وہ دودھ سے محروم کر دیے جاتے ہیں. مائیں دودھ نہیں پلاتی, میرا رب دیکھ لیجئے اس بچے کے دودھ کے اہتمام کے لیے کہاں نہروں ندیوں ان صندوقوں سے گزار کے ماں کے دودھ کا اہتمام کر رہے ہیں. اللہ ان چیزوں کی اہمیت سمجھنے کی توفیق عطا فرما. اور پھر یاد رکھیے گا, اللہ نے جس کو چن کر اپنے کام کا بنانا ہوتا ہے نا, پھر اس کی معاونتیں کر کے کہاں کہاں سے مد و جزر سے گزار کے اس کو حفاظت سے لے جاتا ہے. اللہ ہمیں اپنے کام کے لیے چن لے. اللہ سبحانہ تعالیٰ نے کہا کہ واقعی فرعون اور حامان اور اس کے لشکر اپنی تدبیروں میں بڑے غلط کار تھے. فرعون کی بیوی نے کہا, اس سے کہا, اللہ نے ڈال دی نا محبت, یہ میرے اور تیری آنکھوں کی ٹھنڈک ہے, اسے قتل نہ کر. دیکھا اللہ نے کیسے بچایا, اللہ دل پھیر دیتا ہے دشمنوں کے, اسے قتل نہ کر. کیا عجیب, یہ ہمارے لیے مفید ثابت ہو یا ہم اسے بیٹا بنا لیں اور وہ انجام سے بے خبر دے. غیب کی خبر تو صرف رب کے پاس ہے. ادھر موسیٰ کی ماں کا دل اڑا جا رہا تھا, وہ اس کا راز فاش کر بیٹھتی, اگر ہم نہ ڈھارس بندھا دیتے. سکینہ رب ہی دیتا ہے, سکون رب ہی دیتا ہے, اور ہر حال میں ڈھارس اسی کی طرف آتی ہے. تکلیف میں, غم میں, پریشانی میں, دکھ میں اس کی طرف رجوع کریں گے تو وہ حوصلہ ہمت ضرور بندھا دے گا تاکہ وہ ہمارے وعدے پر ایمان لانے والوں میں سے ہو. اس نے بچے کی بہن سے کہا, اس کے پیچھے پیچھے جا. چنانچہ وہ الگ سے اس کو دیکھتی رہی, دشمنوں کو اس کا پتہ نہ چلا, اور ہم نے بچے پر پہلے ہی دودھ پلانے والیوں کی چھاتیاں حرام کر رکھی تھیں. یہ دیکھ کر اس لڑکی نے کہا, میں تمہیں اس گھر کا پتہ بتاؤں جس کے لوگ اس کی پرورش کا ذمہ لیں گے اور خیر خواہی کے ساتھ اسے رکھیں گے. اس طرح ہم نے موسیٰ علیہ السلام کو اس کی ماں کے پاس پلٹا دیا. بیٹوں کو ماں سے ملانا میرے رب کا طریقہ ہے, یہاں بیٹے چھین کے ماں سے جدا کرنا آج میرے قوم کے کچھ وحشیوں کا طریقہ ہے. اللہ ہمیں سنت الہی کے طریقے سیکھنے کی توفیق عطا فرمائے. ہم نے موسیٰ کو اس کی ماں کے پاس پلٹا لائے تاکہ اس کی آنکھیں ٹھنڈی ہوں, وہ غمگین نہ ہو, جان لے کہ اللہ کا وعدہ سچا ہے. ان اللہ لا یخلف المیاد, وعد اللہ لا یخلف اللہ المیاد, اللہ نے ثابت کر دیا. یاد رکھیے کہ اللہ جو مجھ سے اور آپ سے جنت کے بھی وعدے کرتا ہے وہ بھی سچے ہیں. اللہ ایمان عطا فرما دے. مگر اکثر لوگ اس بات کو نہیں جانتے. جب موسیٰ علیہ السلام اپنی پوری جوانی کو پہنچ گیا, دیکھ لیجئے سارے وعدے سے اللہ نے وعدہ بھی پورا کیا, اللہ نے جس کو چنا تھا اس کی حفاظت کا معاملہ بھی اختیار کیا, اللہ نے رضاعت کو تکمیل تک پہنچانے کا اہتمام بھی کیا. یہ تینوں چیزیں سمجھ آ رہی ہیں نا, اللہ کا حکم نافذ ہو کر رہتا ہے, اللہ کی مرضی ہی کے مطابق رہتا ہے کام, اللہ کی چال سب پر غالب آتی ہے, اور پھر اس کی بات اللہ کے وعدے ہمیشہ سچے ہیں. اللہ جس کو منتخب کرتا ہے, اللہ جس کو چنتا ہے اس کی حفاظت بھی کرتا ہے, اور اس کی معاونت کے لیے ذریعے بھی نکالتا ہے. اس کو اپنے کام کا مدد کا بنانا چاہتا ہے, اس کے لیے سارے ذریعے معاون بنا دیتا ہے, اور اللہ رضاعت کی تکمیل کو پسند کرتا ہے. آگے اصول کیا ہوں گے؟ جب موسیٰ علیہ السلام اپنی پوری جوانی کو پہنچا اور اس کی نشو نما کا کام مکمل ہو گیا تو ہم نے اسے حکم اور علم عطا کیا. ہم نیک لوگوں کو ایسی ہی جزات دیتے ہیں. اللہ نے نبوت, حکمت اور نبوت جو ہے وہ عطا کر دی. یاد رکھیے گا, میں نے آپ کو حضرت موسیٰ علیہ السلام کے قصے میں بھی یہ بات واضح طور پر بتائی تھی کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے نبیوں کو یا ان لوگوں کو جن سے اللہ نے اپنے دین کا کام, اپنے پسند کا کام, اپنے دین کی خدمت یا سر بلندی کا کام لینے کے لیے چنتا ہے نا, پہلے ان کو اپنے کام کا بناتا ہے, ان کو رگڑتا ہے, مانجتا ہے, گرائنڈ کرتا ہے زندگی کے اتار چڑھاؤ, مد و جزر میں سے, ہارڈ شپس میں سے, ڈفرینٹ پیریڈز میں سے ایکسپوز کرتا ہے, اور پھر وہاں سے وہ ریفائن ہو کے, گرائنڈ ہو کے نکلتے ہیں. اور یہ بھی یاد رکھیے گا کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے جیسے حضرت یوسف علیہ السلام کے دور میں ہوا, کیا ہوا, پہلے ایک نبی اور باپ کی تربیت, پھر
پھر عزیزِ مصر کے گھر حکومت علم فن فراست سکھائے گئے پھر قید میں رکھ کے اعصاب کو مضبوط کیے گئے پھر حکومت سے نوازے گئے یہی تھا نا دنیا کا علم فہم فراست دین کا علم اور جسمانی اور روحانی اور اعصابی مضبوط یہ ساری چیزیں ضروری تھیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ بھی ایسا ہوا آج موسیٰ علیہ السلام کے ساتھ بھی ایسا ہوا اللہ سبحانہ تعالیٰ نے حضرت موسیٰ علیہ السلام کو پہلے ماں کا دودھ پلایا رضاعت کا اہتمام کیا تاکہ جسمانی طاقت ہو پھر فرعون کے گھر میں رکھا تاکہ دنیا کا علم فہم فراست حکومت کے اور عہدے کے طریقے حاصل ہو پھر اس کے بعد جب یہ سب کچھ حاصل ہو گیا تو پھر اللہ یہاں سے وہ قتل کے مقدمے کے ذریعے سے نکال کر شعیب علیہ السلام کے پاس پہنچا دیا جہاں سے نبوت ملی جہاں سے رہنمائی ملی دین اور اللہ کا علم ملا تربیت اور تزکیہ ہوا اور صحرا میں رہ کر مضبوط ہوئے جب کام کے بن گئے تو پھر نبوت سے نوازے گئے چاہتے ہیں کہ اللہ چن لے تو وہ جو کہتے ہیں نا یہ قدم قدم بلائیں سواد قوے جانا وہ یہیں سے لوٹ جائیں جنہیں زندگی ہو پیاری چنے جانا اللہ کا احسان ضرور ہے لیکن یہ راستہ مشکل ہے اس میں تکلیفیں آئیں گی مد و جزر آئیں گے بھوک پیاس آئے گی تنگی مشکلات آئیں گی لیکن اللہ رگڑ کے گرائنڈ کر کے اپنے کام کا پالش کر کے چمکا ضرور دیتا ہے ہیرا بنا ضرور دیتا ہے اللہ ہمارے ساتھ یہ معاملہ کر لے اور دوسرا یہ بھی یاد رکھیے گا وہ لوگ جو دین کی اشاعت کے لیے چنے جانا چاہتے ہیں ان کے پاس صرف دنیاوی علم نہیں ایک دین کی تبلیغ اور دین کے کام کرنے والے کے پاس دنیا کا علم فن فراست دنیا کی رہنمائی اور قیادت کے طریقے بھی ہونے چاہیے دین کا تعلیم اور علم اور دین کا تزکیہ بھی ہونا ضروری ہے اس کو جسمانی طور پر بھی مضبوط ہونا ضروری ہے اور اس کو اعصابی طور پر بھی مضبوط یہ ہے بہترین دینی قیادت اللہ ہمیں اور ہماری اولادوں کو ان تمام زیورات سے آراستہ فرما دے اچھا جی موسیٰ علیہ السلام اپنی قوم اپنی جوانی کو پہنچ گئے اب دنیا کا علم تو مل گیا تھا نا ماں کا دودھ بھی پی لیا اب اللہ نے اب اگلا کام کرنا ہے اس کی نشو نما مکمل ہو گئی جب جو کام پورا ہوتا تھا نا ایسا لگتا ہے کہ اللہ جیسے مکھن میں سے بال نکالتا ہے حضرت موسیٰ کو حضرت یوسف علیہ السلام کو اگلی جگہ لے جاتا ہے رودات سمجھے آ رہی ہے نا ساری تو ہم نے اسے نکال لیا ایک روز وہ شہر میں اور اللہ پھر وسیلے بناتا تھا نکالنے کے کبھی خود کے قتل کے کبھی کسی اور کا قتل بس اللہ نکال کے لے جاتا تھا وہاں سے ایک روز وہ شہر میں ایسے وقت داخل ہوا جبکہ اہل شہر غفلت میں تھے صبح کا وقت ہے وہاں اس نے دیکھا کہ دو آدمی لڑ رہے ہیں اس ایک اس کی اپنی قوم کا تھا دوسرا اس کی قوم سے دوسری قوم سے تعلق رکھ دشمن قوم سے تعلق رکھتا تھا اس کی قوم کے آدمی نے دشمن قوم والے کے خلاف اسے مدد کے لیے پکارا موسیٰ علیہ السلام نے اس کو ایسا گھونسا مارا اور اس کا کام تمام کر دیا رے ماں کے دودھ کی بہت طاقت ہوتی ہے یاد رکھیے گا ماں کے دودھ کی طاقت تو 40 سال رہتی ویسے یہ قتل جو ہے نا یہ دانستہ نہیں تھا یہ قتل خطا تھا کہ کیا کر رہے تھے ہوا کیا تھا حضرت موسیٰ علیہ السلام صبح صبح کے وقت جب نکلے ایسے بھی انبیاء کا طریقہ ہے کہ صبح دیر گئے تک نہیں سوتے صبح صبح اٹھنا اللہ صبح اللہ کی عبادت اور اللہ کی بندگی اور نماز اور اس کے سامنے جھکنا یہ انبیاء کا طریقہ ہمیشہ سے رہا اللہ صبح بیدار ہونا بر وقت سو جانا اللہ ہمیں یہ طریقے اور آداب اور سلیقے سکھا بھی دے حضرت موسیٰ علیہ السلام صبح صبح اپنی قوم کے ذرا باہر سے علاقے میں گئے وہاں دو لوگ لڑ رہے تھے یہ دو لوگ کون سے ہیں ایک شخص قبطی قوم کا تھا اور دوسرا کون تھا حضرت موسیٰ علیہ السلام کی قوم بنی اسرائیل کا شخص تھا وہ جو قبطی قوم کا شخص تھا وہ بنیادی طور پر فرعون کا باورچی تھا جو قبطی قوم کا شخص تھا وہ فرعون کا باورچی تھا جو شاہی باورچی خانہ تھا یہ اس کا باورچی تھا اور وہ تھا بیسیکلی قبطی قوم کا یہ باورچی کیا کر رہا تھا شاہی باورچی خانے کی لکڑیوں آگ جلانے والی لکڑیوں کا گٹھا بغیر قیمت ادا کیے چوری اور خیانت کر کے شاہی باورچی خانے سے چوری کر کے لے جا رہا تھا بنی اسرائیل کے حضرت موسیٰ علیہ السلام کے ساتھیوں میں سے کسی ایک نے فرعون کے باورچی کو فرعون کے شاہی باورچی خانے سے چوری سے لکڑیوں کا یہ تتھا اور جتھا لے جا کر دیکھتے ہوئے دیکھا یاد رکھیے گا خیانت چوری کہیں بھی دیکھیں تو اس کے خلاف اٹھنا ہے
خیانت چوری بیمانی دھوکا فراڈ کہیں بھی دیکھیں تو اس کے خلاف اٹھنا ہے. یہ بنی اسرائیل کا فرد حضرت موسیٰ علیہ السلام کے دین میں داخل, اس نے چور کو اس کو خیانت کرتے ہوئے اس باورچی کو دیکھا, اس نے اس کے ہاتھ تھام لیے, اس نے ہاتھ تھام لیے, دونوں کے درمیان جھگڑا ہو گیا. ایک غلام قوم سے تھا, ایک حکمران قوم سے تھا, ایک ظلم کو روک رہا تھا, دوسرا ظلم اور خیانت اور چوری کر رہا تھا. اب معاونت کے لیے پکارا ظلم کو روکنے والے نے, تو حضرت موسیٰ علیہ السلام نے کیا کرنا تھا؟ تعاونوا علی البر والتقوی ولا تعاونوا علی الاسم والعدوان. اور ویسے بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا نا کہ تم کیا کرو, جب تم ظالم کو دیکھو تو پھر تم اس کا ہاتھ تھام لو یا زبان سے روکو. پہلے ہی بنی اسرائیل کا شخص یہ کر رہا تھا, حضرت موسیٰ علیہ السلام بھی اس ظلم اور زیادتی کے کام کے خلاف اس ظلم کو روکنے والے کے معاون بن گئے. اور پھر کیا ہوا جب ہاتھ اٹھایا, ویسے بھی حدیث کہتی ہے نا جب تم دو لوگوں کو لڑتے ہوئے دیکھو تو کیا کرو, ان کے درمیان صلح کروا دو. اور صلح کیسے کرواؤ؟ حدیث میں آتا ہے کہ جب تم صلح کرواؤ تو ظالم اور مظلوم دونوں کی مدد کرو. صحابہ نے کہا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, ہم مظلوم کی تو مدد کریں, ہم ظالم کی مدد کیسے کریں؟ تو آپ نے فرمایا ظالم کی مدد یہ ہے کہ اس کا ہاتھ تھام لو. تو گیا حضرت موسیٰ علیہ السلام نے وہ جو قبطی قوم کا باورچی تھا جو دورے دورے ظلم کر رہا تھا, ایک چوری کر رہا تھا, ایک خیانت کر رہا تھا, اوپر سے روکنے والے بنی اسرائیل کے اوپر بھی مار پیٹ کا معاملہ کر رہا تھا, حضرت موسیٰ علیہ السلام نے اس قبطی باورچی کا ہاتھ روکنے کے لیے, ایک جب مظلوم کی مدد کرنے کے لیے جب ہاتھ اٹھایا تو ان سے قتل خطا کا معاملہ ہو گیا. یاد رکھیے گا, قتل خطا کی سزا, قتل خطا کی سزا قصاص یا کسی قسم کا قتل خطا کی سزا جو ہے وہ قتل نہیں. بہرحال ان سے غلطی ہو گئی, انبیاء سے غلطی ہوتی لیکن کیسے تھی؟ دانستہ نہیں, غیر ارادی طور پر. کہنے لگے چھوٹی سی دعائیں یاد کر لیجئے, استغفار کی پیاری دعا, ربی انی ظلمت نفسی فاغفر لی, اللہ میں نے اپنی جان کے اوپر ظلم کیا ہے تو میرے گناہ کو بخش دے, اللہ میں نے اپنی جان کے اوپر گناہ کیا ہے تو مجھے بخش دیں. چنانچہ اللہ نے مغفرت فرما دی, وہ غفور الرحیم ہے. موسیٰ علیہ السلام نے عہد کیا, اے میرے رب یہ احسان ہے جو تو نے مجھ پر کیا, اس کے بعد میں ابھی کبھی مجرموں کا مددگار نہیں بنوں گا. نبیوں کا طریقہ کیا ہے؟ کمی کوتاہی, کل بنی آدم خطان, سارے کے سارے بنی آدموں سے خطا ہوگی. خیر الخطائین التوابون, بہترین خطا کار وہ ہے جو توبہ کر کے پلٹ آتا ہے. اور مومنوں کی صفت خطا کے بعد کیا ہے؟ لم یسروا علی ما فعلوا وہم یعلمون, ان سے خطا ہوتی ہے تو اپنی خطا پر اصرار نہیں کرتے جب اس کو جانتے. یہی ہے انبیاء کی شان, جب ان سے خطا ہوتی ہے انبیاء سے اور اللہ کے پسندیدہ بندوں سے, جب نافرمانی ہو, سرکشی ہو, زیادتی ہو تو دانستہ نہیں, غیر ارادی طور پر ہوتی ہے. دانستہ کمی کرنا شیطان کا طریقہ ہے, غیر ارادی طور پر نہ جانتے بوجھتے کمی کوتاہی کر بیٹھنا بشری تقاضوں کے تحت یہ کیا ہے؟ یہ مومنوں سے بھی ہو جائے. دوسری بات, مومنانہ شان کیا ہے؟ کہ جب غیر ارادی طور پر کمی کوتاہی ہو جائے تو اس کا اعتراف, انی ظلمت نفسی, میں نے کیا ہے, انی کنت من الظالمین, میں نے ظلم کیا. یہ نبیوں کا اور مومنوں کا طریقہ. اعتراف کے بعد ندامت اور پھر استغفار اور بخشش, اور استغفار اور بخشش کے بعد کیا؟ اپنی اصلاح. یہی تھا رویہ, اس کے بعد میں مجرموں کا ساتھی نہیں بنوں گا. یہ ہے طریقے, غلطی ہوگی غیر ارادی طور پر ہوگی, لا علمی جہالت سے ہوگی, بشر تقاضوں پر ہوگی, غلطی کا اعتراف ہوگا, اصرار نہیں ہوگا, اعتراف کے بعد ندامت ہوگی, استغفار اور بخشش کے لیے پلٹیں گے لیکن توبہ کے ساتھ اصلاح کا وعدہ, اور اصلاح کے وعدے میں رب سے مدد اور معاونت مانگیں گے. یہ ہے اللہ کے نیک بندوں کا طریقہ. دعا مانگے, اللہم جعلنی من التوابین وجعلنی من المتطہرین, رب اغفر وارحم وانت خیر الراحمین. دوسرے روز صبح سویرے وہ ڈرتا ڈرتا ہر طرف سے خطرہ بھانپتا ہوا شہر میں جا رہا تھا کہ یکا یا کیا دیکھتا ہے کہ وہی شخص جس نے کل اس کی مدد کی تھی آج پھر اسے پکار رہا ہے, پھر کسی کے ساتھ لڑائی لے بیٹھا. موسیٰ علیہ السلام نے کہا تو بڑا ہی بہکاوا, ارے بہکے ہوئے آدمی ہیں جو باہر جان لوگوں کے ساتھ جھگڑتے پھرتے ہیں. پھر جب موسیٰ علیہ السلام نے ارادہ کیا کہ دشمن کے قوم کے آدمی پر حملہ کریں تو وہ پکار اٹھا,
حضرت موسیٰ علیہ السلام نے بھی ہاتھ ہی اٹھایا تھا نا, تو وہ جس کے خلاف میں وہ پکار, موسیٰ کیا آج تو مجھے اسی طرح قتل کرے گا جس طرح کل تو نے ایک شخص کو قتل کیا؟ تو تو اس ملک میں جبار بن کے رہنا چاہتا ہے, اصلاح نہیں کرنا چاہتا. اس کے بعد ایک آدمی شہر کے پرلے سرے سے دوڑتا ہوا آیا اور بولا, موسیٰ سرداروں میں تیرے قتل, اللہ سبحانہ تعالیٰ موسیٰ علیہ السلام کو یہاں سے نکال کے لے جانا چاہتے, بھگا کے لے جانا چاہتے, انہوں نے جانا نہیں تھا. حضرت سلیمان علیہ السلام, حضرت موسیٰ علیہ السلام نے بھی نکلنا نہیں تھا جب تک نکالے نہ گئے, یہ بھی نکلتے نہ اگر قتل کا. اللہ نے جو کرنا ہوتا ہے نا اور جس کو کام کا بنانا ہوتا ہے, بس اوقات ایسے ایسے مرحلوں میں ڈال کے اپنے کام کا بنا رہا ہوتا ہے. تکلیفیں آئیں نا, مشکلیں آئیں نا, کتنے بڑے مرحلے میں پھنس گئے تھے, پریشان نہ ہوا کریں, کتنی بڑی خیر موجود تھی. یہ قتل کا سانحہ جو حضرت موسیٰ علیہ السلام سے ہو گیا تھا, کتنا پریشان کر رہا ہوں, اللہ مجھ سے کیسی بات ہو گئی, اللہ کیسی آزمائش آ گئی, لیکن اس آزمائش میں کتنی خیر تھی, اللہ ایک نبی کے درد پر پہنچا کے دین سکھا کے تربیت تزکیہ کر کے اللہ نبوت دینا چاہتا تھا. اللہ کی طرف سے آنے والی تکلیفوں میں خیر اور حکمت ہمیشہ پنہا ہوتی ہے اور ملتی بھی ہے اگر ہماری سوچ مثبت ہو اور ہمارا رب پر توکل ہو. سرداروں میں تیری قتل کے مشورے ہو رہے ہیں, یہاں سے نکل جا, میں تیرا خیر خواہ ہوں. یہ خبر سنتے ہوئے موسیٰ ڈرتا سہمتا نکل کھڑا ہوا اور اس نے دعا کی, اے میرے رب مجھے ظالموں سے بچا. مصر سے نکل کر جب موسیٰ علیہ السلام نے مدین کا رخ کیا, مدین کس کا علاقہ, کس نبی کا علاقہ, حضرت شعیب علیہ السلام دو علاقوں کی طرف, اہل مدین اور اہل ایکتا کی طرف بھیجے گئے تھے, دونوں ایک جیسے ملتی جلتی بھائی بہن قومیں تھیں. اور مدین کی طرف اس لیے گئے تھے کہ یہ فرعون کے سلطنت سے یہ علاقہ خارج تھا, تو فرعون کی حکومت اور فرعون کے قوانین کی زد سے نکلنے کے لیے فرعونی حکومت کے علاقے سے نکل گئے, مدین کا رخ کیا. تو اس نے کہا, امید ہے میرا رب مجھے ٹھیک راستے پر ڈال دے گا. اب حضرت موسیٰ علیہ السلام کا ایک رویہ دیکھیں گے کہ وہ لگاتار نہ ہر مرحلے پر کثرت سے دعائیں کریں, نبوت دیے گئے تو دعا, جا رہے ہیں تو دعا, نکل رہے ہیں تو دعا, ساری زندگی دعا, اعتراف اور دعائیں اور استغفار, یہ طریقہ ہے انبیاء کا. اللہ ہمیں یہ دعائیں سیکھنے, اپنانے, مانگنے اور ان سے فیض پانے کی توفیق عطا فرمائے. جب وہ مدین کے کنویں پر پہنچا تو اس نے دیکھا کہ بہت سے لوگ اپنے جانوروں کو پانی پلا رہے ہیں اور ان سے الگ ایک طرف دو عورتیں اپنے جانوروں کو روک رہی ہیں. موسیٰ علیہ السلام نے ان عورتوں سے پوچھا, تمہیں کیا پریشانی ہے؟ ایک نبی نہیں, سارے ہی انبیاء کی سنتیں ملتی جلتی ہیں اور ضرورت مندوں کی, مصیبت میں لوگوں کی, حاجت مندوں کی, دکھی پریشان مظلوم اور کسی انڈر پریولیج شخص کو دیکھ کر اس کی مدد کے لیے اٹھ جانا, اس کی مدد کے لیے نکل آنا, یہ ہر ہی نبی کا طریقہ ہے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم ایک بوڑھی عورت کو جو چلتے ہوئے دیکھتے ہیں اس کا سامان اٹھا لیتے ہیں, ایک غلام لونڈی کو ایک کنارے پر روتے ہوئے دیکھتے ہیں اس کو اپنی جیب سے نکال کے پیسے دے کے پھر بعد میں اس کی سفارش کے لیے روانہ ہو جاتے ہیں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم گلی کوچے پر ایک یتیم کو روتے ہوئے دیکھتے ہیں, شفقت سے سر پر ہاتھ پھیرتے ہیں. تو خدمت خلق کے لیے, دکھی ضرورت مندوں, حاجت مندوں, مظلوموں اور پریشان لوگوں کی مدد کے لیے اپنی آنکھیں کان کھلی رکھنا اور دل کے دریچے کھلے رکھنا, یہ ہے آنکھ اور دل اور کان کی شکر کا طریقہ اور یہ انبیاء کے اندر یہ نظر آتا ہے. ان عورتوں سے پوچھا, تمہیں کیا پریشانی ہے؟ انہوں نے کہا, ہم اپنے جانوروں کو پانی نہیں پلا سکتی جب تک یہ چرواہے اپنے جانور نہ نکال لے جائیں. ویسے ادب کا سلیقہ کیا تھا, ان لوگوں کے لائق بھی کیا تھا کہ پہلے یہ دو خواتین کو پلا لیا جاتا. مسجد نبوی میں کیا ہوتا تھا, عورتیں پہلے نکلتی تھیں, مرد بعد میں نکلتے تھے, ہے نا؟ یہ جو لیڈیز فرسٹ کا طریقہ ہے ہمیں شریعت بھی تو سکھاتی ہے, لیکن یہ قوم ابھی یہ نہیں کر رہی تھی نا. اب یہ دو خواتین تھیں, حضرت شعیب علیہ السلام کی بیٹیاں تھیں, ان کا بھائی نہیں تھا اور ان کے گھر میں کوئی خادم بھی نہیں تھا اور ان کے والد بھی بوڑھے تھے, تو والد کا کام اور گھر کی ذمہ داری کا کام یہ بیٹیاں کرتی ہوئی نظر آ رہی ہیں. خواتین اسلام کا حیا, اپنی چادر, حدود اللہ کی حد کے اندر رہ کر اپنے گھروں سے نکلنا شرعی طور پر جائز ہے.
उन्होंने कहा कि हमने जानवरों को पानी पिलाने और हमारे वालिद एक बूढ़े आदमी हैं। ये सुनकर मूसा अलैहिस्सलाम ने उनके जानवरों को पानी पिला दिया। ज़रूरतमंदों, मुसीबत वालों, हाजतमंदों की मदद करना अम्बिया की सुन्नत और मेरे और आपके लिए नमूना है। फिर एक जाए एक साय की जगह पर जा बैठे, यानी उन खवातीन की बकरियों को पानी तो पिलाया लेकिन खवातीन का काम और मदद करने के बाद बेजा गुफ्तगु, बेकार का इख्तलात और मिक्सिंग, ये शरीयत का तरीका नहीं है। जरूरत की हद तक मामला, जरूरत की हद तक गुफ्तगु, गुफ्तगु के अंदाज के अंदर ठहराओ, जमाओ, वकार, और टॉपिक भी बड़ा टू द पॉइंट, और लहजा भी बिल्कुल ठीक, और काम करने के बाद कोई इख्तलात और मिक्सिंग और इंटरेक्शन के बेजा तूल देने का तरीका ये पसंदीदा नहीं। पानी पिलाया और वहां चले गए। फिर एक साय की जगह जा बैठे और क्या दुआ की, ये मैं बहुत दफा मांगती हूँ, आ जाइए हाईलाइट कर लीजिए, रब्बी इन्नी लिमा अंजलता इलैया मिन खैरिन फकीर। क्या है, पराई कौम में आए हैं, गैर कौम है, परदेसी है, ना यहाँ पे माल है, ना रिश्तेदार है, ना कोठी है, ना जायदाद है, ना कोई अपना है, तन तन्हा खाली हाथ हैं, लेकिन क्या कर रहे हैं, अल्लाह सुभाना ताला से मांग रहे हैं, खुद हाथ नहीं फैला रहे, ना क्यों, क्योंकि अल्लाह सिखा देता था ना कि ऊपर वाला हाथ नीचे वाले हाथ से बेहतर है, मांगना पसंद नहीं किया। और फिर मांगा है तो किससे मांगा, अल्लाह से मांगा जो सब दे सकता है, उस बंदे से क्यों मांगू, उससे क्यों ना मांगू जिससे मांगना है और उसका राजिक है। लिहाजा बगैर वजह के हाथ नहीं दराज किया, अल्लाह पर तवक्कुल की, कनात किया। और फिर ये भी देखें कि उन खवातीन की खिदमत करने के बाद, खिदमत खल्क करने के बाद एहसान जताकर उनसे बदला नहीं लिया, ये होते हैं मोहसिन। उनकी खिदमत की थी, उनका काम किया था, माल नहीं था, उनका उनका मुआवजा मांग सकते थे, लेकिन नबी क्या होते हैं, एहसान करते हैं, एहसान जिताते नहीं, एहसान के बदले दुनिया में अजर पाने का हिर्स करते नहीं। ये है रवैया, हक से बढ़ के कर रहे हैं, फर्ज से ज़्यादा कर रहे हैं, महज उन औरतों को सुकून देने और महज अल्लाह की रजा के लिए कर रहे हैं, ये होता है एहसान। पानी पिलाने के बाद एहसान जिताया नहीं था, पानी पिलाने के बाद एहसान का अजर मांगा नहीं था। मांग किससे रहे हैं, नेमतें भी रब से मांग रहे हैं और अजर और अपना नेमुल बदल भी अल्लाह से पाने के उम्मीदवार। अल्लाह तवक्कुल भी दे और अल्लाह एहसान का तरीका अदब भी सिखा। अच्छा जी, वो कहने लगे कि अल्लाह तू दे। कुछ देर नहीं गुजरी थी कि उन दोनों ने, उन दोनों औरतों में से एक शर्म और हया के साथ, हया हर दीन का बुनियादी वस्फ है, नबी की बेटियां हैं, बाहया हैं, एक नामहरम के साथ गुफ्तगु कर रही हैं, हया के दायरे के अंदर रह के कर रही हैं, पास आई और कहने लगी मेरे वालिद आपको बुला रहे हैं ताकि आपने हमारे जानवरों को जो पानी पिलाया है उसका अजर आपको दें। नबी की बेटियाँ हैं, मोहसिन की बेटियाँ हैं, एहसान को जानती हैं, जानती हैं एहसान करने वाले मोहसिन कैसे होते हैं, अपने मोहसिनों के एहसान का एतराफ़ करते हैं, अपने मोहसिनों के एहसान का बदला चुकाने की कोशिश करते हैं। पूरे के पूरे एहसान के जाविये समझ आ रहे हैं ना यहाँ से। और क्या कहती हैं, ये वही है ना कि मजदूर की मजदूरी उसको उसका पसीना खुश्क होने से पहले दी जाए, ये है वो हुस्न सलूक और हुस्न अखलाक का तरीका। मूसा अलैहिस्सलाम उसके पास पहुंचे, किन के पास, हज़रत शुएब जो इन बच्चियों के वालिद हैं, और अपना सारा किस्सा सुनाया कि कैसे मैं फिरौन के पास पहुंचा और ये, और पूरी रुदान सुनाई ना, तो उसने कहा कुछ खौफ ना करो, अब तुम जालिमों से बच निकले हो। इन औरतों में से एक ने अपने बाप से कहा अब्बा जान, इस शख्स को खादिम यानी नौकर रख लीजिए, बेहतरीन आदिम है जिसे, बेहतरीन मुलाजिम है जिसे आप रख सकते हैं, वो वही हो सकता है। अच्छे मुलाजिम की सिफात क्या है, अलकवील अमीन, अमानत दार होना। एक अच्छे मुलाजिम को अदम सिखाया जा रहा है। हदीस में आता है ना, हर मर्द अपने घर का राई है, मर्द की गैर मौजूदगी में औरत अपने घर की राइया है, और औरत की गैर मौजूदगी में खादिम या मुलाजिम अपने घर का राई है, और हर राई से उसकी राइयत के बारे में सवाल किया जाए।
یاد رکھے گا میرا دین جہاں مالک کو طریقے سکھاتا ہے وہاں مملوک کو ادب سکھاتا ہے، جہاں مالک کو طریقہ سکھاتا ہے وہاں خادم کو بھی طریقے سکھاتا ہے۔ میرا دین مکمل ہے، کمپلیٹ ہے، اور ہر سفیئر آف لائف اور ہر شعبے آف زندگی کو گائیڈنس اور ٹریننگ دیتا ہے۔ اللہ ہمیں یہ ٹریننگ لینے اور لوگوں تک پہنچانے کی توفیق عطا فرمائے۔ اس کے باپ نے موسیٰ علیہ السلام سے کہا کہ میں چاہتا ہوں کہ اپنی ان دو بیٹیوں میں سے ایک نکاح تمہارے ساتھ کر دوں۔ نکاح کا پیمانہ کیا تھا؟ مال نہیں ہے، خالی ہاتھ ہیں، بھوکے ہیں، فقیر ہیں، کنگلے ہیں، پردیسی ہیں، پر کیا دو چیزیں نظر آئیں تھیں؟ دین اور اخلاق۔ جب تم دین اور اخلاق سے مطمئن ہو تو نکاح کا پیغام قبول کر لیا کرو۔ امانت نظر آئی ہے، خدمت خلق نظر آیا ہے، حسن اخلاق نظر آیا ہے اور حسن معاملات نظر آیا ہے، دل کی نرمی نظر آئی ہے، رحم کا طریقہ نظر آیا ہے، اللہ کے بندوں کے لیے درد دل نظر آیا ہے۔ بیٹی کا رشتہ کر دوں گا بشرطے کہ تم 8 سال تک میرے ہاں ملازمت کرو۔ اللہ نے کس چیز کا وسیلہ بنانا تھا جو اللہ نے حضرت شعیب علیہ السلام کے دل میں ڈال دیا؟ اللہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کو اب نبی کی تعلیمات کے زیر اثر رکھ کے دین، اللہ کی تعلیمات، امر نہیں کے زیورات سے آراستہ کر کے اللہ اصل میں اپنے کام کا، اللہ اصل میں اپنے دین کا اور اللہ اپنی نبوت کے لیے چننا چاہتا ہے۔ یہ اب آخری کڑی ہے جو حضرت موسیٰ علیہ السلام کے ساتھ پوری کی جا رہی ہے، اور اگر 10 سال پورے کر دو تو یہ تمہاری مرضی ہے، میں تم پر سختی نہیں کرنا چاہتا، تم انشاءاللہ مجھے نیک آدمی پاؤ گے۔ موسیٰ علیہ السلام نے جواب دیا، یہ میری اور آپ کے درمیان یہ بات طے ہو گئی، ان دونوں مدتوں سے میں جو بھی پوری کر دوں اس کے بعد کوئی زیادتی مجھ پر نہیں ہوگی، اور جو کچھ قول و قرار ہم نے کیا ہے اس پر اللہ نگہبان ہے۔ آپ دیکھیں گے دونوں نبیوں نے ایفائے عہد کیا، انہوں نے میعاد پوری کی، انہوں نے نکاح کا وعدہ پورا کیا۔ جب موسیٰ علیہ السلام نے مدت پوری کر دی اور وہ اپنے اہل و عیال کو لے کر چلا، یہ وہی روداد ہے جو ہم پہلے پڑھ چکے ہیں، نبوت کا دیا جانا۔ یاد رکھیے گا کہ وطن اور بستی کی محبت اور مٹی کی محبت بہت بہت شدید اور بہت خاص چیز ہے۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام 8 سے 10 سال مدین رہنے کے بعد پھر مصر کی یاد ستاتی ہے، گھر والوں کی اور زمین کی محبت اور مٹی کی پکار ان کو پکارتی ہے، اور اب واپس، اور ویسے بھی اللہ نے دل میں ڈالا تھا اللہ نے اب اپنے کام کے لیے لے جانا ہے، اللہ نے مانج لیا ہے سارے مراحل میں سے، دنیا، علم، فن، فراست، نبوت، تعلیم، تزکیہ، سب کچھ ہو گیا، نکھر گئے ہیں، کام کے بن گئے ہیں، اب نبوت دی جائے۔ موسیٰ علیہ السلام نے جب مدت پوری کر دی اور وہ اپنے اہل خانہ کو لے کر چلا تو طور کی جانب اس کو ایک آگ نظر آئی، وہی قصہ جو میں نے بھی آپ کو پہلے پڑھا۔ اس نے اپنے گھر والوں سے کہا، ٹھہرو، میں نے آگ دیکھی ہے، شاید کہ میں وہاں سے کوئی خبر لے آؤں یا اس انگارے سے ہی کچھ اٹھا لاؤں جسے تم تاپ سکو۔ وہاں پہنچا تو وادی کے کنارے، داہنے کنارے پر مبارک خطے میں ایک درخت سے پکار آئی، چمک تھی، اور یہ کہتے ہیں اکثر روایات میں یہ بیری کا درخت تھا۔ اے موسیٰ، میں ہی اللہ ہوں، سارے جہان والوں کا مالک، حکم دیا گیا پھینک دیں اپنی لاٹھی۔ جو ہی موسیٰ نے دیکھا کہ وہ لاٹھی سانپ کی طرح بل کھا رہی ہے تو وہ پیٹ پھیر کر بھاگا اور اسے مڑ کر بھی نہ دیکھا۔ ارشاد ہوا، موسیٰ پلٹ اور خوف نہ کر، تو بالکل محفوظ ہے، اپنا ہاتھ گریبان میں ڈال، چمکتا ہوا نکلے گا بغیر کسی تکلیف کے، اور خوف سے بچنے کے لیے اپنا بازو بھینچ لے۔ یہ دو نشانیاں تیرے رب کی طرف سے فرعون اور اس کے درباریوں کے سامنے پیش کرنے کے لیے، وہ بڑے نافرمان۔ ارے نافرمانوں کے سامنے نشانیاں اور آیات تھی تو پیش کی جاتی ہیں۔ موسیٰ نے عرض کیا، میرے آقا، میں نے تو ان کا ایک آدمی قتل کیا ہے، ڈرتا ہوں مجھے ماریں گے، اور میرا بھائی ہارون مجھ سے زیادہ زوراور ہے، زیادہ زبان آور ہے، اس سے میری مددگار کے طور پر بھیجتا کہ وہ میری تائید کرے، مجھے اندیشہ ہے وہ لوگ مجھے جھٹلائیں گے۔ فرمایا، ہم تیرے بھائی کے ذریعے تیرا ہاتھ مضبوط کریں گے اور تم دونوں کو ایسی سطوت بخشیں گے جو اللہ کی راہ میں نکلتا ہے نا، اللہ ان کو مضبوط بھی کرتا ہے، مضبوطی کے ذریعے بھی دیتا ہے، اور اللہ ان کو سطوت اور عزتیں بھی دیتا ہے، اور ان کا کوئی بگاڑ بھی نہیں سکتا۔ ہماری نشانیوں کے زور سے غلبہ تمہارا اور تمہارے پیروؤں کا ہی ہوگا۔ اللہ آج بھی اپنے پیروؤں اور اپنے دین کے پیروکاروں کو غلبہ عطا فرما۔ پھر جب موسیٰ ان لوگوں کے پاس ہماری کھلی کھلی نشانیاں لے کر پہنچا تو انہوں نے کہا، کچھ نہیں مگر بناوٹی جادو ہے، اور یہ باتیں تو ہم نے پہلے باپ دادا کے زمانے میں کبھی سنی ہی نہیں۔ موسیٰ علیہ السلام نے جواب دیا، میرا رب اس شخص کے حال سے خوب واقف ہے جو اس کی طرف ہدایت لے کر آیا، اور وہی بہتر جانتا ہے کہ آخری انجام کس کا اچھا ہونا ہے۔ حق یہ ہے کہ ظالم کبھی فلاح نہیں پاتے،
اور فرعون نے کہا اے اہلِ دربار میں تو اپنے سوا تمہارے کسی خدا کو نہیں جانتا ہامان ذرا اینٹیں پکوا کر میرے لیے اونچی سی عمارت دیکھیں سے تو ڈٹائی ہاں میرے لیے اونچی عمارت تو بنواؤ شاید ہے کہ میں اس پر چڑھ کر موسیٰ علیہ السلام کے خدا کو دیکھ سکوں میں تو اسے جھوٹا سمجھتا ہوں اتنی بڑی نشانی دیکھنے کے بعد ایمان کیوں نہیں تھا ضد ہے نا لچک نہیں ہے ڈٹائی ہے سٹبننس ہے اس نے اور اس کے لشکروں نے بغیر زمین میں کسی حق کے زمین میں گھمنڈ کیا اور سمجھے کہ انہیں ہماری طرف پلٹنا ہی نہیں ہے آخر کار ہم نے اس کو اور اس کے لشکروں کو پکڑا اور سمندر میں پھینک دیا اب دیکھ لو ان ظالموں کا کیسا انجام ہوا ہم نے انہیں جہنم کی طرف دعوت دینے والا پیشرو بنا دیا اور قیامت کے روز کہیں سے وہ مدد نہیں پائیں گے ہم نے اس دنیا میں ان کے پیچھے لعنت لگا دی اور قیامت کے روز وہ بڑی قباحت میں مبتلا ہوں گے پچھلی نسلوں کو ہلاک کرنے کے بعد ہم نے موسیٰ علیہ السلام کو کتاب عطا کی لوگوں کے لیے بصیرتوں کا سامان بنا کر ہدایت اور رحمت بنا کر شاید ہی لوگ سبق حاصل کریں اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم تم اس وقت مغربی گوشے میں موجود نہیں تھے جب ہم نے موسیٰ علیہ السلام کو یہ فرمان شریعت عطا کیا آپ کو پتہ ہے ملاقات کے لیے بلایا گیا تھا انشاءاللہ اس کا ذکر ہم سورہ بقرہ میں زیادہ وضاحت سے پڑھیں گے 10 نکات موسیٰ کے اور ہم نے موسیٰ علیہ السلام کو یہ فرمان شریعت عطا کیا ورنہ تم شاہدین میں شامل نہیں تھے بلکہ اس کے بعد تمہارے زمانے تک ہم نے بہت سی نسلیں اٹھا چکے ہیں اور اس پر بہت زمانہ گزر بھی چکا ہے تم اہل مدین کے درمیان بھی موجود نہیں تھے کہ ان کو ہماری آیات سنا رہے ہوتے مگر اس وقت کی یہ خبریں بھیجنے والے ہم تھے اور تور کے دامن میں بھی تم اس وقت موجود نہیں تھے جب ہم نے موسیٰ علیہ السلام کو پہلی مرتبہ پکارا تھا مگر یہ تمہارے رب کی رحمت ہے کہ تم کو معلومات دی جا رہی ہیں تاکہ تم لوگوں کو متنبع کر دو جن کے پاس تمہارے سے پہلے کوئی متنبع کرنے والا نہیں آیا شاید ہی کہ ہوش میں آ جائیں اور یہ ہم نے اس لیے کیا کہ کہیں ایسا نہ ہو کہ ان کے اپنے کرتوتوں کی وجہ سے کوئی مصیبت جب ان پر آئے تو وہ کہیں اے پروردگار تو نے کیوں نہ ہماری طرف کوئی رسول بھیجا کہ ہم تیری آیات کو مانتے اور اہل ایمان میں سے ہوتے مگر جب ہمارے ہاں حق آ گیا تو وہ کہنے لگا کیوں نہ دیا گیا اس کو وہی کچھ جو موسیٰ کو دیا گیا کیا یہ لوگ اس کا انکار کر چکے ہیں جو اس سے پہلے موسیٰ علیہ السلام کو دیا گیا انہوں نے کہا دونوں جادو ہیں جو ایک دوسرے کی مدد کرتے ہیں اور کہا ہم کسی کو نہیں مانتے ان سے کہو اچھا تو لاؤ اللہ کی طرف سے کوئی کتاب جو ان دونوں سے زیادہ ہدایت بخشنے والی ہو اگر تم سچے ہو اس کی میں پیروی اختیار کرتا ہوں اب اگر وہ تمہارا یہ مطالبہ پورا نہیں کرتے تو سمجھ لو دراصل یہ اپنی خواہشات کے پیروکار ہیں اس شخص سے پڑھ کے کون گمراہ ہو سکتا ہے اللہ کی نظر میں سب سے زیادہ گناہگار اور سب سے زیادہ بھٹکا ہوا شخص کون سا ہے پڑھیں ومن ظلو بھٹکا ہے ممن اتبع ہواہ بغیر ہدا من اللہ سب سے زیادہ بھٹکا ہوا شخص اللہ کے نزدیک وہ ہے جو اللہ کے احکامات کو چھوڑ کر اپنی خواہشات نفس کی پیروی کرتا ہے اپنی دل اپنی مرضی اپنی آرزوں اپنی تمناؤں کی پیروی کرتا ہے اور اللہ کی صحیح ہدایت کی پیروی چھوڑ دیتا ہے دل جیسا کہتا ہے ویسا پہنتا ہے جو اس کی آرزو ہے ویسے کھاتا ہے جیسے من چاہتا ہے ویسے اپنا کاروبار کرتا ہے اپنی خوشی اپنی غمی اپنے تہوار اپنی ولادتیں اپنی شادیاں اپنی بیاہ اپنی مرضی سے رچاتا ہے قرآن کے طریقے کو چھوڑ دیتا ہے یہ اللہ کے نزدیک کیسا ہے اضلوا سب سے زیادہ گمراہ اور بھٹکا اللہم اہدنا الصراط المستقیم اللہم الہمنا رشدن وعیسنا من شرور انفسنا اللہ ہم پر ہدایت کو الہام کر دے اور اللہ ہمیں اپنے نفسوں کے شر سے بچا دے جن لوگوں کو اس سے پہلے ہم نے کتاب دی تھی وہ اس قرآن پر ایمان لاتے ہیں اور جب ان کو سنایا جاتا ہے تو وہ کہتے ہیں ہم اس پر ایمان لائے ہیں یہ واقعی حق ہے ہمارے رب کی طرف سے ہم تو پہلے سے ہی مسلم ہیں یہ وہ لوگ ہیں جنہیں ان کا اجر دو بار دیا جائے گا
unki sabit kadmi ke badaye ke badle jo unhone dikhai wo burai ko bhalai se dafa karte hain aur jo kuch risk humne unhe diya usme se kharch karte hain jab unhone koi behuda baat suni to ye kehkar usse karara kash ho gaye ke hamare amal hamare liye aur tumhare amal tumhare liye tumko salam hai hum jahilon ka sat tareeqa ikhtiyar nahi karna chahte tum jise chaho use hidayat nahi de sakte magar allah jise chahta hai hidayat deta hai aur wo un logon ko khoob janta hai jo hidayat qubool karne wale وہ کہتے ہیں اگر ہم تمہارے ساتھ اس ہدایت کی پیروی اختیار کر لیں گے تو اپنی زمین میں اچک لیے جائیں گے ابو جہل ابو سفیان بہت سے سرداران نے قریش ایسی باتیں کرتے تھے کیا یہ واقعہ نہیں ہے کہ ہم نے ایک پر امن حرم ان کو ان کے لیے جائے قیام بنا دی ہے جس کی طرف سے ہر طرف سے ثمرات پہنچے آتے ہیں حضرت ابراہیم علیہ السلام نے جب اپنی اولادوں کو یہاں بسایا تھا اور یہ گھر بنایا تھا اور دعا کی تھی کہ کیا کر اللہ سبحانہ تعالی رب جعل حذا بلدا آمنا ورزق اہلہ من السمرات من آمن منہم باللہ والیوم الآخر کہ اللہ سبحانہ تعالی اس شہر کو میں آباد کر رہا ہوں اس کو امن کا گہوارہ بنانا اور اس میں جو تجھے اور آخرت کو ماننے والے ہیں ان کو رزق دینا یہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کی دعا ہے جس کی وجہ سے مکہ اور مدینہ کی بستیوں کی طرف اور خاص الخاص مکہ کی بستی کی طرف دنیا جہان کے پھل دنیا جہان کا رزق ہے جو کھچتا چلا نبیوں کی دعائیں اللہ قبول کرتا ہے قربانی دینے والوں کی دعائیں اللہ قبول کرتا ہے صابروں شاکروں توحید پرستوں مشرک شرک سے بیزاروں کی دعائیں رب سنتا ہے مگر ان میں سے اکثر لوگ جانتے نہیں کتنی ہیں ایسی بستیوں کو ہم تباہ کر چکے ہیں جن کے لوگ اپنی معیشت پر اکڑ گئے سو دیکھ لو وہ ان کے مسکن پڑے ہوئے ہیں جن میں ان کے بعد کم ہی کوئی بسا آخر کام وارث ہو کر رہے اور تیرا رب بستیوں کو ہلاک کرنے والا تو نہیں تھا جب تک ان کے مرکز میں ایک رسول نہ بھیجا جاتا جب تک رسول اپنی قوم میں رہا تب تک عذاب نہیں آیا رسول کو نکالا جاتا تھا بعد میں عذاب بھیجا جاتا اور ہم بستیوں کو ہلاک کرنے والے نہ تھے جب تک ان کے رہنے والے ظالم نہ ہو جاتے تم لوگوں کو جو بھی دیا گیا ہے وہ دنیا کی زندگی کا سامان ہے اور اس کی زینت ہے اور جو کچھ اللہ کے پاس ہے وہ اسے زیادہ بہتر اور باقی تر ہے کیا تم لوگ عقل سے کام نہیں لیتے بھلا وہ شخص جسے ہم نے اچھا وعدہ کیا ہو اسے پانے والا بھی ہو کبھی اس شخص کی طرح ہو سکتا ہے جسے ہم نے صرف حیات دنیا کا سر و سامان دیا ہو اور وہ قیامت کے روز سزا کے لیے پیش کیا جانے والا ہو یہ بھول نہ جائیں اس دن جب وہ ان کو پکارے گا اور پوچھے گا کہاں ہے میرے وہ شریک جن کا تم گمان کرتے تھے یہ قول جن پر چسپا ہوگا وہ کہیں گے اے ہمارے رب بے شک یہی وہ لوگ ہیں جن کو ہم نے گمراہ کیا تھا انہیں ہم نے اس طرح گمراہ کیا جیسے ہم خود گمراہ ہو گئے ہم آپ کے سامنے برات کا اظہار کرتے ہیں شرک کرنے والوں کا یہ نظارہ اللہ قرآن میں بار بار دیکھا یہ تو ہماری بندگی نہیں کرتے پھر ان سے کہا جائے گا پکارو اب اپنے ٹھہرائے ہوئے شریکوں کو یہ انہیں پکاریں گے مگر وہ انہیں کوئی جواب نہیں دیں گے یہ لوگ عذاب دیکھ لیں گے کاش یہ ہدایت اختیار کرنے والے ہوتے وہ دن جبکہ وہ ان کو پکارے گا اور پوچھے گا وہ رسول جو بھیجے گئے تھے تم نے انہیں کیا جواب دیا اس وقت وہ جواب ان کو نہیں سوجے گا اور نہ یہ آپس میں ایک دوسرے سے پوچھ ہی سکیں گے البتہ جس نے آج توبہ کر لی ایمان لایا نیک عمل کیا وہی یہ توقع کر سکتا ہے کہ وہاں فلاح پانے والوں میں سے ہوگا تیرا رب پیدا کرتا ہے جو کچھ چاہتا ہے منتخب کر لیتا ہے یہ انتخاب ان لوگوں کے کرنے کا کام نہیں اللہ پاک ہے اور بہت بالا تر ہے اس شرک سے جو یہ لوگ کرتے ہیں تیرا رب جانتا ہے جو کچھ لوگوں کے دلوں میں چھپائے ہوئے ہیں اور جو یہ ظاہر کرتے ہیں وہی ایک اللہ ہے جس کے سوا کوئی عبادت کا مستحق نہیں اس کے لیے حمد ہے دنیا میں اور آخرت میں بھی فرما روائی اسی کی ہے اسی کی طرف تم سب پلٹائے جانے والے ہو اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کہوں اگر تم لوگوں نے غور کیا کہ اگر اللہ قیامت تک تم پر ہمیشہ کے لیے رات تاری کر دے تو اللہ کے سوا کون سا معبود ہے جو تمہیں روشنی لا دے کیا تم سنتے نہیں ہو ان سے پوچھو کبھی تم نے سوچا اگر قیامت تک تم پر ہمیشہ کے لیے دن تاری کر دے تو اللہ کے سوا وہ کون سا معبود ہے جو تمہیں رات لا دے تاکہ تم اس میں سکون حاصل کرو کیا تمہیں سوچتا نہیں ہے یہ اس کی رحمت ہے کہ اس نے تمہارے لیے رات اور دن بنائے تاکہ تم رات میں سکون حاصل کرو اور دن کو اپنے فضل تلاش کرو شاید ہی کہ تم شکر کرو وہ دن جبکہ وہ انہیں پکارے گا پھر پوچھے گا کہاں ہے میرے وہ شریک
جن کا تم گمان رکھتے تھے اور ہم ہر امت میں سے گواہ نکال لائیں گے پھر کہیں گے لاؤ اب اپنی دلیل اس وقت تنہیں معلوم ہو جائے گا کہ حق اللہ کی طرف ہے اور گم ہو جائیں گے ان کے وہ سارے جھوٹ جو انہوں نے گھڑ رکھے تھے یہ ایک واقعہ ہے قارون موسیٰ علیہ السلام کی قوم کا ایک شخص تھا پھر وہ اپنی قوم کے خلاف سرکش ہو گیا اور ہم نے اس کو اتنے خزانے دے رکھے تھے کہ ان کی کنجیاں طاقتور آدمیوں کی ایک جماعت بھی مشکل سے اٹھاتی تھی قارون کا قصہ قارون کون ہے کل ہی میں نے آپ کو حدیث سنائی تھی نا کہ بے نمازیوں کا حساب قارون فرعون حامان اور عبی بن خلف کے ساتھ ہوگا ان کے لیے کیا نہ کوئی نور ہوگا نہ فرقان ہوگی نہ برہان ہوگا یہ قارون کون ہے حضرت موسیٰ علیہ السلام کے دور کا ایک شخص ہے بنیادی طور پر یہ بنی اسرائیل کا ایک فرد تھا اور یہ قارون ہمیں روایات سے پتا چلتا ہے حضرت موسیٰ علیہ السلام کے چچا کا بیٹا بھی ایک اسرائیلی سیٹھ تھا بنیادی طور پر بنی اسرائیل قوم ویسے تو غلام قوم تھی ایک محکوم قوم تھی لیکن ان میں سے ایک شخص مالدار ہو گیا یہ قارون تھا غلام قوم میں سے تھا بنی اسرائیل میں سے تھا میں پھر دہرا رہی ہوں حضرت موسیٰ علیہ السلام کے چچا کا بیٹا تھا اس کی برادری کے لوگ تو اسلام قبول کر چکے تھے ایمان لے آئے تھے حضرت موسیٰ علیہ السلام کے معاون بن گئے تھے اللہ اور آخرت کو مان گئے تھے لیکن بس اس کا مال اس کی آنکھوں کا پردہ اور اس کے دل کا ڈاٹ بن گیا وہی مال جس کے لیے اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں وَإِنَّ الْإِنسَانَ لِرَبِّهِ لَقَنُودٌ وَإِنَّهُ عَلَى ذَلِكَ لَشَهِيدٌ وَإِنَّهُ لِحُبِّ الْخَيْرِ لَشَدِيدٌ اصل بات یہ کہ تمہیں میں نے نعمتیں دی ہیں لیکن تم ہو اللہ کے بڑے ناشکر ہیں ان نعمتوں سے تم رب کا اعتراف کر کے رب کو پہچانتے نہیں ہو تم اس کی ناشکری کرتے ہو اور ویسے تمہیں پتہ ہے ساری حقیقت کا تمہاری اصل مسئلہ یہ ہے کہ نعمتوں کی کثرت میں تم مال کی محبت میں شدید ہو گئے یہی مسئلہ فرعون اس شخص قارون کا تھا مال کی محبت اللہ نے اس کو مال دیا اس کے دل میں مزید مال کی محبت گھر کر گئی وہی کیفیت جو اللہ قرآن میں کہتا ہے وَتُحِبُّونَ الْمَالَ حُبًّا جَمَّا تو مال سے بڑی شدید محبت کرتے جب مال اللہ دیتا ہے اور اس مال پر شکر نہیں آتا تو پھر وہ مال یاد رکھیے گا جب دنیا میں اللہ مال اور مال کی کثرت دے اور اس مال پر شکر الہی اور ذکر الہی کا طریقہ نہیں آئے گا تو پھر وہ دنیا کا مال دو چیزوں کی طرف لے جائے گا ایک تکبر کی طرف وہ تکبر پھر ظلم زیادتی ریا اور اسراف کی طرف لے جاتا ہے اور دوسرا یہ مال کی محبت کی کثرت عیش میں یاد خدا کو بھولانے کا طریقہ تقاصر کی طرف لے جاتی ہے الہاکم التقاصر حتی زرتم المقابر یہ غفلت میں ڈال دیتی ہے مال کی محبت عیش میں یاد خدا بھول جاتا ہے جو اللہ نے فرمایا نا انما اموالکم واولادکم فتنہ پھر یہ مال اور یہ اولادیں فتنہ بن جاتے جب مال پر اللہ کا شکر نہیں ہوگا تو پھر یہ نشکری سے پایا جانے والا مال یہ محبت کیا جانے والا مال آنکھوں کا پردہ ایسے بنتا ہے کہ مال کی محبت اور بڑھتی ہے تقاصر کا شوق ہوتا ہے یہ تقاصر غفلت میں مبتلا کر دیتا ہے اور پھر یہ مال فتنہ بن جاتے ہیں اللہ نے قرآن میں وارن کیا یا ایھا الذین آمنوا لا تلہیکم اموالکم ولا اولادکم عن ذکر اللہ ومن یفعل ذلک فاولئک هم الخاسرون دیکھو تمہارے یہ مال تمہاری اولادیں تمہیں اللہ کے ذکر سے غافل نہ کریں اگر مالوں کی کثرت میں تم شکر نہیں کرو گے ذکر نہیں کرو گے غافل ہو جاؤ گے جو یہ کرے گا نا کہ مال کی کثرت میں اللہ سے غافل ہو جائے گا اس کے شکر اور ذکر سے غافل ہو جائے گا تو وہ خسارہ پائے یہ خسارہ تھا یہ اس کا خسارہ تھا مال کی محبت کی وجہ سے نشکری کی وجہ سے مال کی محبت آئی تکبر آئی ریا آیا دکھاوا آیا اور پھر تقاصر کے شوق میں یہ اندھا ہو گیا خسارہ پا گیا سوچیں اس کا خسارہ کیا ہم نے اس کو اتنے خزانے دیئے تھے کہ ان کی کنجیاں طاقتور آدمیوں کی ایک جماعت بھی مشکل سے اٹھاتی تھی ایک دفعہ جب اس کی قوم کے لوگوں نے اسے دیکھا کہا پھول نہ جا لا تفرح پھول نہ جا پھ
پھولنے لگا تھا, اکڑنے لگا تھا, اترانے لگا تھا. ان اللہ لا یحب الفارحین, اللہ پھولنے والوں کو پسند نہیں کرتا. جو مال اللہ نے تجھے دیا ہے آخرت کا گھر بنانے کی فکر کر اور دنیا سے بھی اس کا اپنا حصہ فراموش نہ. مال بذات خود حرام نہیں ہے, اس کو حاصل کرنا, اس کو استعمال کرنا, اس کو رکھنا, اس کو حاصل کرنے کی کوشش کرنا حلال جائز ہے, حلال ہے, ناپسندیدہ نہیں, حرام نہیں. لیکن کیا ہے, یہ مال اللہ کے پسند کے طریقے کے مطابق استعمال کر کے, حدود اور قیود کے مطابق استعمال کر کے, اللہ کی راہ میں استعمال کر کے کیا بنانا ہے. والمال والبنون زینۃ الحیاۃ الدنیا والباقیات الصالحات, یہ ہے مال کے ساتھ طریقہ. اس کی قوم نے بتایا تیرے پاس مال ہے, اس مال پہ تکبر نہ کر, تفاخر نہ کر, ریا نہ کر, دکھاوا نہ کر, نمود و نمائش میں نہ الجھ, ہلاکت اور تقاصر میں نہ پڑ, اس کے ہرس بخل حوث لالچ میں نہ پڑ جا. مال ہے, اس کو اللہ کی رضا کے لیے استعمال کر, جنت کے لیے, حصول کے لیے استعمال کر, باقیات الصالحات بن جا. کیونکہ حدیث بتاتی ہے نا, میری امت کا مسکی فقیر کون ہے؟ میری امت کا فقیر وہ شخص نہیں ہے جس کے پاس مال نہیں ہے, میری امت کا فقیر وہ شخص ہے جس کے پاس مال بہت زیادہ ہے لیکن اس مال کو اللہ کی راہ میں خرچ کر کے اپنے لیے صدقہ جاریہ نہیں بناتا, یہ ہے وہ امت کا فقیر. اللہ ہمیں ان میں سے نہ بنا دے. اللہ کے بندوں نے کہا کہ اس کو باقیات و صالحات بنانے کی کوشش کر, احسان کر جس اللہ نے تیرے ساتھ ایسا خرچ کر اس کو, ہاں. اور زمین میں فساد برپا, یعنی یہ مال دیا اس سے ریا دکھاوے, نمود و نمائش, ظلم زیادتی کے معاملے نہ کر, زمین میں فساد برپا کرنے کی کوشش نہ کر, اللہ مفسدوں کو بھی پسند نہیں کرتا. اس نے کہا یہ سب کچھ میرے علم کی ارے میں پڑھا لکھا ہی اتنا تھا, ارے میرے پاس ہنر ہی اتنا ہے, میرے پاس فن ہی اتنا, یہ تھا اس کا تکبر. یہ کرتا ہے ناشکری اور یہاں تک پہنچا دیتی ہے ناشکری. یہ سب کچھ تو مجھے اس علم کی بنیاد پر دیا گیا تھا جو مجھے حاصل. ارے تجھے علم کس نے دیا تھا؟ علم بھی تو اسی نے دیا تھا, ناشکریاں ہو تو یہی ہوتا ہے. کیا اس کو یہ علم نہیں تھا کہ اللہ اس سے پہلے بہت سے ایسے لوگوں کو ہلاک کر چکا ہے جو اسے زیادہ قوت اور جمعیت والے, مجرموں سے تو اس کے گناہ نہیں پوچھے جائے, مجرموں سے تو اس کے گناہ نہیں پوچھے جاتے. ایک روز اپنی قوم کے سامنے پورے ٹھاٹ میں نکلا, اسراف, دکھاوا, نمود و نمائش. جو لوگ حیات دنیا کے طالب تھے, ہر قسم کے لوگ ہوتے ہیں, بھانت بھانت کے لوگ ہیں بستی میں بھڑے, وہ ٹھاٹ پاٹ سے بڑی سی سواری, بڑا سا لباس, اپنے ہیرے جواہرات, چابیوں کے گچھے لے کر نکلا. کچھ لوگ دنیا سے محبت کرنے والے کہنے لگے کاش ہمیں بھی وہی ملتا, اے میری بھی ایسی کوٹھی ہو نا کبھی, اے کبھی میری بھی ایسی لیٹسٹ ماڈل کی گاڑی اور میں زوم کر کے نکل جاؤں سہیلیوں کے, اے کبھی میرے بھی ہیرے ایسے ہوں نا, کاش ہمیں بھی وہی کچھ ملتا جو قارون کو دیا گیا, تو بڑے نصیبے والا ہے. آج کل بسوں کا جس کے پاس زیادہ مال ہے لوگ کہتے ہیں بھائی اللہ بڑا راضی ہے, اللہ اس سے بڑا راضی ہے, اللہ پر بڑا کرم ہے, کاش ہمیں بھی وہی ملتا. مگر جن لوگوں کے پاس علم تھا, کس کا؟ اللہ کا دیا ہوا علم, اپنی پہچان, اپنی برہان تھی جن کے پاس, وہ کہنے لگے افسوس تمہارے خیال پر, یہ اللہ کا ثواب بہتر ہے اس شخص کے لیے جو ایمان لائے اور نیک عمل کرے, یہ دولت نہیں ملتی مگر صبر کرنے والے. ان کے ہاں دولتوں کے پیمانے معیار فرق. آخرکار ہم نے اس کو کس کو؟ تکبر کرنے والے, ناشکری کرنے والے, ریا, اسراف, غرور کرنے والے اور دکھاوا کرنے والے, یہ سارا کام کرنے والے کو ہم نے زمین میں دھنسا دیا. پھر کوئی اس کا حامی, کوئی گروہ اس کا حامی نہ تھا جو اللہ کے مقابلے میں اس کی مدد کو آتا, اور نہ ہی وہ خود اپنی مدد آپ کر سکا. اب وہی لوگ جو کل اس کی منزلت کی تمنا کر رہے تھے کہنے لگے افسوس ہم بھول گئے, یہاں تو آنکھوں کے سامنے دھنسایا گیا تو پتہ چلا نا ہم بھول گئے, ہمارے سامنے تو وہ گھومتے رہتے ہیں رہ اسراف کر کے, حقیقت سمجھ نہیں آتی, افسوس ہم بھول گئے تھے. اللہ آج ہمیں بھی اپنی اصلاح کرنے کی توفیق عطا فرما. قارون کے قصے کو, وہ قصہ جو ہم نے آنکھوں سے نہیں دیکھا لیکن قرآن نے دکھا دیا, اللہ اصلاح کرنے اور پیمانے درست کرنے والا بنا, افسوس ہم بھی بھول گئے. اللہ اپنے بندوں میں جس کا رزق چاہتا ہے کشاتا کرتا ہے, جس کا چاہتا ہے نپت اللہ دیتا ہے. اگر اللہ نے ہم پر احسان نہ کیا ہوتا تو ہمیں بھی زمین میں دھنسا دیا ہوتا. افسوس ہم کو یاد نہیں رہا کہ کافر کبھی فلاح نہیں پاتے.
Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Allah dunya ki mohabbaton se ghani karke aakhirat ki mohabbat aur fikr ata farma de. Aakhirat ka ghar to humne un logon ke liye maksoos kar denge jo zameen mein apni badai nahi chahenge, fasad nahi karenge, anjaam ki bhalai muttaqin ke liye. Jo koi bhalai lekar aayega uske liye usse behtar bhalai hai, jo burai lekar aayega to buraiyan karne walon ko waisa hi badla milega jaise wo amal karte hain. Ae nabi sallallahu alaihi wasallam, yaqeen jano jisne ye quran tum par farz kiya hai wo tumhe ek behtareen anjaam ko pahunchane wala hai. Un logon se keh to میرا رب خوب جانتا ہے کہ ہدایت لے کر کون آیا ہے اور گھلی گمراہی میں کون ہے. تم اس بات کے ہرگز امیدوار نہ تھے کہ تم پر کتاب نازل کی جائے گی, یہ تو محض تمہارے رب کی مہربانی تم پر نازل ہوئی. بس تم کافروں کے مددگار نہ بنو اور ایسا کبھی نہ ہونے پائے کہ اللہ کی آیات جب تم پر نازل ہوں تو کفار تمہیں ان سے باز رکھیں. اپنے رب کی طرف دعوت دو, ہرگز مشرکوں میں شامل نہ ہو, اور اللہ کے ساتھ کسی دوسرے کو معبود نہ پکارو, اس کے سوا کوئی معبود نہیں. ہر چیز ہلاک ہونے والی ہے سوائے اس کی ذات کے, فرما روائی اسی کی ہے اور اسی کی طرف تم سب پلٹائے جانے والے ہو. اللہ جس کی طرف پلٹایا جانا ہے اللہ اس پر ایمان عطا فرما, اللہ اس پر یقینون کی کیفیت, اس کی فکر اور اس وقت کے اصلاح کی توفیق عطا فرما. صدق اللہ العظیم. ہاں جی, اب آج کے سبق کے لیے سورہ طہٰ کھول لیجیے, کیونکہ یہ انبیاء کے قصے ہیں. سورہ طہٰ میں بنیادی طور پر حضرت موسیٰ علیہ السلام کے قصے کی تکمیل ہے, اور میری آپ سے درخواست ہوگی کہ اگر ہماری نشست میں, میں چاہوں گی کہ صرف سورہ طہٰ میں ہم سورہ اس میں حضرت موسیٰ علیہ السلام کے قصے کے ابتدائی پانچ رکوعات کچھ وقت میں پورا کر لیں, اور اگر مجھے کچھ میعاد زیادہ چاہیے ہوئی تو وہ میں آج آپ سے مانگنا چاہوں گی, کیونکہ یہ قصہ آج ہم پڑھیں گے تو صرف اس قصے کا ایک حصہ جو انشاءاللہ ہم سورہ بقرہ میں پڑھیں گے, کہ پھر غرقاب ہونے کے بعد کی داستان کیا تھی وہ سورہ بقرہ میں آئے گی, ابتدائی داستان انشاءاللہ یہاں پوری ہو جائے. سورہ طہٰ 16 سپارہ ہے جی, مکی صورت ہے, 8 رکوعات 135 آیات پر مشتمل. یہ ترتیب کے اعتبار سے 20 نمبر پر آنے والی آیت کا نام اس حوالے سے کہ بنیادی طور پر اس کے حروف مقطعات اسی پر مشتمل ہیں. اس کے نزول اسلام کے پیچھے حضرت عمر کے قبول اسلام کا واقعہ بھی کچھ روایات سے آتا ہے. سورہ طہٰ ہی کا حکم اور اس سے پہلے حضرت یہ پہلے نازل ہو چکی تھی, کیونکہ اس میں حکم کہ اس کو پاک صاف لوگوں کے علاوہ کوئی نہیں چھو سکتا. حضرت عمر کے بہنوئی حضرت سعید بن زید, وہ والد جن کا واقعہ انشاءاللہ آگے جا کے میں سناؤں گی, حضرت زید بن عمر نفیل, یہ اپنے والد کی دعا کا کرشمہ تھا کہ یہ بالکل ابتدائی طور پر ایمان کی نعمت سے نوازے گئے. حضرت سعید بن زید اور ان کی بیوی حضرت فاطمہ بنت خطاب, حضرت عمر کی بہن, یہ وہ خوش نصیب ازواج بالکل ابتدائی سابقون الاولون میں سے تھے. ایمان لانے کے بعد ایک دوسرے کے دین کی حفاظت اور معاون بھی بنے اور مل کر قرآن سیکھتے تھے حضرت خباب بن ارت سے. ان صحابہ کے نام سیکھتے جائیے, انشاءاللہ آہستہ آہستہ ہم فیملیئر ہوتے چلے جائیں گے. ایک دن حضرت عمر نعوذ باللہ اس ارادے سے نکلے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, اس وقت تک بہت زیادہ شدید مخالفت, حضرت عمر کے اندر ایک اگریشن اور بہت زیادہ پاورفل سا مزاج تھا. جب دین کے خلاف تھے تب بھی مضبوط, اور جب دین کے معاون بنے تب بھی مضبوط. ایک دن جب کفر کی حالت میں تو تسنیت اور ارادے سے نکلے کہ آج نعوذ باللہ ثم نعوذ باللہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی حیات طیبہ اور اس کی زندگی کا خاتمہ, تاکہ ایک دفعہ مشرکین مکہ کا دین محفوظ ہو جائے. تلوار نکالے ہاتھ میں چلتے چلے جا رہے ہیں, غصے میں پیچ و تاب کھا رہے ہیں. ایک شخص نے راستے میں رو کر پوچھا کس حال میں, کس ارادے سے, بتایا گیا کہ کیا ارادہ ہے. اس نے کہا پہلے گھر والوں کی خبر لو. بات سمجھ میں آئی, بہن کے گھر کے طرف رخ کیا. دروازے کے باہر کھڑے ہو کر بہنوئی اور بہن کو حضرت خباب بن ارت کی زبان سے کچھ سنتے پڑھتے سنا. دروازے پر دستک دی, بہن اندر تھی. بھائی کی تو چال کو بہن بھانپ لیتی ہے, حضرت عمر کی دستک کو بہن بھانپ گئی.
فوراً حضرت قباب بن ارت کو جو پڑھا رہے تھے اور اس قرآن کے صحیفے کو ایک دم سے چھپا دیا گیا. بہن نے دروازہ کھولا, ٹوٹ پڑے بہن اور بہنوئی پر پوچھنے لگے کہ کیا پڑھ رہے تھے, کیا سیکھ رہے تھے, کیا مان گئے ہو. پہلے وہ خاموش رہے, بتانے سے انکار کیا, بہنوئی کو مارنے لگے, پیٹنے لگے. لیکن کیا ہوا کہ بہن نے کس چیز کا مظاہرہ کیا, ایمان کی سلامتی, ایمان کی ثابت قدمی, شجاعت, دلیری کا مظاہرہ کر کے بہن سامنے کھڑی ہو گئی. بھائی کو روکا اور کہا کہ دیکھ, اگر تو خطاب کا بیٹا ہے تو میں بھی خطاب کی بیٹی ہوں, میں ایمان لے آئی ہوں محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے رب پر. غصہ شدید آیا, بہنوئی کی طرف بڑھے, بہن نے ہاتھ بڑھایا, بہن کو جھٹکا دیا, بہن گری, پیشانی ماتھے کے اوپر چوٹ لگی, خون بہ گیا. اللہ کے راستے میں بہایا و خون رائگا نہیں جاتا, قربانیاں رائگا نہیں جاتی, اور ویسے بھی یہ تو بہن کا خون تھا, یہ وہ خون تھا جو حضرت عمر کا دل نرم کر گیا. بہنوں کی قربانیاں ضائع نہیں ہوا کرتی, میرا رب بڑا شاکر اور قدردان ہے. حضرت عمر اس سے پہلے دو موقعوں پر قرآن سن چکے تھے, لیکن دل سخت تھا نا اس وقت, اس لیے ایمان نصیب نہیں ہوا تھا. اب بہن کے اس بہتے ہوئے خون نے, بہن کے ایمان کی حرارت نے دل میں حرارت پیدا کی, بہن کی دلیری اور شجاعت جو ہے اس نے دل نرم کیا, اور خون بہتا ہوا اب اس دل کو اور نرم کر گیا. اب جب نرم تھا دل تو حضرت عمر نے آیات سنی تھی تو ایمان قبول کیا. کہنے لگے کیا سنتے ہو, کیا پڑھتے ہو, مجھے پڑھاؤ. بہن نے کہا نہیں پڑھاؤں گی جب تک پاک نہیں ہوں گے, کیونکہ سورہ طہٰ میں آیات نازل ہو چکی تھی. حضرت عمر گئے, انہوں نے غسل کیا, صحیفہ دکھایا گیا, آیات پڑھی, دل نرم تھا, کجی نکل چکی, ضد ڈٹائی نہیں تھی, لچک موجود تھی, دل کھلا تھا, ذہن کھلا تھا. اسی لیے ایمان اب نصیب ہوا تھا, جب تک رویے سیدھے نہیں ہوئے تھے. دو دفعہ قرآن سن چکے تھے لیکن ایمان نصیب نہیں ہوا. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے مبارک سے دو دفعہ سن چکے تھے لیکن تب نرم دل قبول نہیں کیا تھا ایمان. دل میں سختی تھی, دل میں ٹیڑھ تھا, کجی تھی, ضد تھی, ڈھٹائی تھی, اور وہ تکبر کا جذبہ تھا جو حضرت عمر کے قبول اسلام میں رکاوٹ بنا تھا. اب وہ رویے بدل چکے تھے, قرآن سنا, دل میں داخل ہوا, رچ بس گیا. ایمان قبول کرنے کے لیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف روانہ ہوئے. حضرت عمر کو آتے ہوئے دیکھ کے صحابہ اکرام نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے تذکرہ کیا کہ عمر آ رہے ہیں, پتہ نہیں کس ارادے سے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے چہرے سے بدلا ہوا رنگ دیکھ کر پوچھا, عمر کس حال سے آئے ہو؟ حضرت عمر سے سامنے, آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے جب حاضر ہوئے, یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مجھے اپنا دین سکھائیے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ابو جہل اور دو لوگوں میں سے ایک کے قبول اسلام کی دعا کی تھی, حضرت عمر اور حضرت ابو جہل. اللہ سبحانہ تعالیٰ نے حضرت عمر کے حق میں یہ دعا قبول فرمائی. مکہ کی وادی کلمہ تکبیر سے, نعرہ تکبیر سے گونج اٹھی تھی جس دن حضرت عمر نے قبول اسلام کا اعلان فرمایا تھا. اور یہ قبول اسلام کا ذریعہ کون بنی تھی؟ آج اپنی طاقتوں کو محسوس کیا کریں. ہم مائیں بنتی ہیں تو مضبوط, بہنیں, بیٹیاں, بیوی بنتی ہیں تو ہم مضبوط ہیں. پہلا ایمان قبول کرنے والی ایک خاتون, پہلا خرچ کرنے والی خاتون, پہلی دین کی معاونت کرنے والی خاتون, اور پہلا خون کا قطرہ اسلام کی سربلندی کے لیے قربان کرنے والی خاتون. اللہ ہمیں ان خواتین اسلام کے رستوں پر چلنے, ان کے نمونوں کو یاد رکھنے, اپنی قوت اور خدا داد صلاحیتوں کو محسوس کرنے, اور اپنی قوتوں کو مزید ایمان کی حرارتوں سے تقویت پہنچانے کی توفیق عطا فرما دے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. طہٰ, ما انزل علیک القرآن لتشقى. طہٰ, ہم نے یہ قرآن تم پر اس لیے نازل نہیں کیا ہے کہ تم مصیبت میں پڑ جاؤ, یہ تو ایک یاد دہانی ہے ہر اس شخص کے لیے جو ڈرے. نازل کیا کیا ہے؟ اس ذات کی طرف سے جس نے پیدا کیا ہے زمین کو اور بلند آسمانوں کو, اور وہ رحمان کائنات کے تخت سلطنت پر جلوہ فرما ہے, مالک ہے ان سب چیزوں کا جو آسمان اور زمین میں ہے, اور جو زمین اور آسمان کے درمیان ہے, اور جو مٹی کے نیچے ہیں. تم چاہے اپنی بات پکار کر کہو, وہ تو چپ کے کہی ہوئی بات بلکہ اسے مخفی تر بات بھی جانتا ہے. وہ اللہ ہے, اس کے سوا کوئی خدا نہیں, اور اس کے لیے بہترین نام ہے.
تمہیں کچھ موسیٰ کی خبر پہنچی, کچھ حصے ہم پڑھ چکے ہیں, کچھ حصے نئے. جب اس نے ایک آگ دیکھی, اس نے اپنے گھر والوں سے کہا ذرا یہاں ٹھہرو, میں نے ایک آگ دیکھی ہے, شاید یہ کہ میں تمہارے لیے انگارہ لاؤں. زینوں میں نا جو اصول میں نے آپ کو بتائے ہیں وہ دہراتے رہیے. یا آگ مجھے رستہ معلوم کرنے کی کوئی رہنمائی دے. وہاں پہنچا تو پکارا گیا, اے موسیٰ میں تیرا رب ہوں, جوتیاں اتار دے, تو وادی مقدس توا میں ہے. اور اللہ نے کیا کہا, میں نے تجھے چن لیا ہے. کب چنا تھا؟ ماں کا دودھ پلا کے, جسم مضبوط کر کے, فرعون کے دربار میں رکھ کے, علم فہم فراست حکومت کے طریقے سکھا کر, حضرت شعیب کے پاس مدین میں نبوت کے آداب اور سلیقے سکھا کر, دین کی تعلیمات اور رب کے اطاعت کے زیورات سے آراستہ کر کے, صحرا میں رکھ کے جسم کو مضبوط کر کے کام کے بنے ہیں. اب اللہ کہہ رہا ہے میں نے چن لیا. لبیک اللہم لبیک. اللہ ہمیں بھی چن لے, اللہ ہماری اولادوں کو چن لے. اللہ نے چن لیا, نبوت سے سرفراز کیا. پہلی نشست ہے, کتنا کچھ دیا گیا سن لے, بہت کمپریہنسو. سن جو تجھے وحی کی جاتی, وحی کو سننا, قرآن کی آیات کو سننا اللہ کا حکم ہے. سماعت قرآن پسندیدہ ہے. اللہ ہمیں اس کی توفیق عطا فرمائے اور ہمارے حق میں قبول بھی کرے. میں ہی اللہ ہوں, میرے سوا کوئی خدا نہیں, توحید سکھائی, بس تو میری بندگی کر, اطاعت سکھائے, میری یاد کے لیے نماز قائم کر, ذکر اور نماز سکھائے, قیامت کی گھڑی آنے والی ہے, فکر آخرت سکھائے. میں اس وقت کو مخفی رکھنا چاہتا ہوں, اپنا تعارف, غیب کا علم بتایا, تاکہ ہر متنفس پر اس کی صحیح کے مطابق بدلہ دیا جائے. بس کوئی ایسا شخص جو اس پر ایمان نہیں لاتا اور اپنی خواہشات نفس کا بندہ ہے, تجھ کو اس گھڑی کی فکر سے روک نہ دے, استقامت سکھائی, ورنہ تو ہلاکت میں پڑ جائے گا. پیمانے درست کیے, اے موسیٰ تیرے ہاتھ میں کیا ہے؟ کتنی جامعیت کے ساتھ اللہ نے مختصر سی تعلیم دی ہے, کوئی لمبا چوڑا 2 سالہ کورس نہیں کروایا, مختصر سی تعلیم دی ہے. توحید سکھائی, اپنی پہچان سکھائی, اپنی ایک صفت غالم الغیب سکھائی, فقیدہ آخرت سکھایا, اور کیا سکھایا. اللہ نے اپنی بندگی کے ساتھ ذکر اور نماز کا تذکرہ کیا اور کہا جا. ہم سب اتنا طویل قرآن پڑھیں گے انشاءاللہ, پوری وضاحت سے پڑھیں گے انشاءاللہ. یہ سنت کا طریقہ مجھے اور آپ کو اپنانا ہے اور اللہ اس کی ہمیں توفیق دے. اچھا اللہ نے پوچھا موسیٰ تیرے ہاتھ میں کیا ہے؟ موسیٰ علیہ السلام نے جواب دیا, لاٹھی تھی نا, عصا تھا. کیا جواب ہو سکتا تھا؟ مختصر سا جواب ہو سکتا تھا, اللہ سبحانہ تعالیٰ یہ میری لاٹھی ہے. حضرت موسیٰ علیہ السلام نے کیا جواب دیا؟ کیا موقع ہے؟ حضرت موسیٰ علیہ السلام کا اللہ سے ہم کلام ہونے کا موقع ہے. حضرت موسیٰ علیہ السلام کی اللہ سے محبت دیکھیں, اپنا جو رب سے ملاقات کا موقع ہے نا, اپنی جو رب سے ہم کلام ہونے کا موقع ہے, اس کو چھوٹا نہیں بنا رہے, اس کو مختصر نہیں کر رہے. جواب چھوٹا سا بھی دیتے, اللہ میری لاٹھی ہے, نہیں. کیسا جواب دیا؟ یہ میری لاٹھی ہے, اس پر ٹیک لگا کر چلتا ہوں, اس سے اپنی بکریوں کے لیے پتے جھاڑتا ہوں, اور بھی بہت کام ہے جو اس سے لیتا ہوں. کیا ہے طریقہ؟ حضرت موسیٰ علیہ السلام کلیم اللہ کی سنت نظر آتی ہے. جب اللہ سے ہم کلام ہیں, اللہ سے ملاقات کا وقت ہے, اس کو محبت سے لمبا کرنے کی کوشش کر رہے ہیں, اس کو طول دے کے کھینچ رہے ہیں. میری اور آپ کی رب سے ملاقات کیا ہے؟ مومن کی معراج اس کی نماز ہے. یظنون انہم ملاقو ربہم. حضرت عمر نے کہا جب میرا دل کرتا ہے میں اپنے رب سے بات کروں, میں نماز پڑھتا ہوں. جب میرا دل کرتا ہے میرا رب مجھ سے بات کرے, قرآن پڑھتا ہوں. یہ رب سے ملاقات نماز کے وقت کو میں اور آپ کیسے ادا کرتے ہیں؟ بس اوقات ہوتا ہے گھر والوں کے ساتھ, تم بیٹھو میں 2 منٹ میں نماز پڑھ کے آتی ہوں. نا, جو اللہ سے محبت کرتا ہے اللہ کی ملاقات کے وقت میں حسن پیدا کرتا ہے, قیام میں, سجود میں, رکوع میں طوال اور طول پیدا کرنا, ملاقات کو دراز کرنا اللہ کی محبت کی علامت ہے. مل کر مانگے, اللہم انی اسألک حبک وحب من یحبک وعمل الذی یبلغنی حبک. اچھا جی, حضرت موسیٰ علیہ السلام نے ایک تو ملاقات لمبی کی, اوپر سے اپنی اس عصا کے کتنے فائدے بھی گنا دیے, کتنی افادیتیں بھی گنا دیے. اسے میں یہ کرتا ہوں, یہ کرتا ہوں, یہ کرتا ہوں. اللہ نے کیا کہا؟ پھینک دے اس کو موسیٰ. اللہ اکبر, حضرت موسیٰ علیہ السلام کی وہ لاٹھی جو ان کو اتنی پیاری بھی ہے, اتنی مفید بھی ہے, اتنی یوزفل بھی ہے, اتنی ہیلپ فل بھی ہے, اللہ کہہ رہا پھینک دے. کیا کرتے ہیں دیکھیں نا,
إِذْ قَالَ لَهُ رَبُّهُ أَسْلِمْ قَالَ أَسْلَمْتُ لِرَبِّ الْعَالَمِينَ. اللہ نے کہا یہ تیری لاٹھی ہے, تیرے لیے پسندیدہ ہے, تیرے لیے مفید ہے, تیرے لیے یوزفل ہے, تیرے لیے ہیلپ فل ہے. لیکن جب اللہ نے کہہ دیا اپنی مفید یوزفل ہیلپ فل سپورٹیو چیز پھینک دے, نہ کیل و کال, نہ بحث تکرار, نہ تردد, نہ شک, نہ پوسٹ پونمنٹ, نہ ڈیلے, اسی وقت وہ پھینک دی گئی. سنت موسیٰ علیہ السلام یاد آیا, چنے جانے والوں کا رویہ سمجھ آیا. مجھے اور آپ کو اب قرآن کی نشستوں میں جب اللہ کسی کام کو کہے گا نہ چھوڑ دو, وہ کام, وہ لباس, وہ کاروبار, وہ رویہ, چاہے ہمارے لیے کتنا پسندیدہ ہو, چاہے ہمارے لیے دنیاوی طور پر کتنا مفید ہو, چاہے ہمارے لیے کتنا محبوب ہو, ظاہرتاً ہمیں اس سے کتنا خیر مل رہا ہو, لیکن جب میرا رب مجھے قرآن میں آئندہ نشستوں میں کہے گا یہ چھوڑ دو, یہ نہ کرو, تو مجھے کیا کرنا ہے؟ اسی سنت موسیٰ علیہ السلام کو اڈاپٹ کر کے اللہ کے ہر نہیں پر بغیر کیلو کال, بغیر تردد کے چھوڑ دیں. ضرور باقیہ من الربا, چھوڑ دو باقی بتا سوتے, ہم چھوڑ دیں. وَجْتَنِبُوا قَوْلَ الزُّورِ, چھوڑ دیں گے. لا تجسسو, تجسس کو چھوڑ دیں گے. لا یغتب, غیبت کو چھوڑ دیں گے. جب اللہ کا حکم آئے, موسیٰ علیہ السلام کی سنت کو یاد رکھ لیجئے گا. پھر اللہ نے کہا کیا ہوا, چھوڑنے والا ناکام ہوا؟ نہیں, اس نے پھینک دیا, وہ یکایک ایک سانپ بن گیا جو دوڑ رہا. ارے جو چھوڑنے والے اللہ کے احکامات پر چھوڑ دیتے ہیں نا, اللہ ان کے لیے موجزانہ طریقے سے مدد عطا فرما دیتے. اللہ نے کیا کہا, سانپ کو پکڑ لے. سانپ کو, استحا کو, ڈر بھی آیا, خوف بھی آیا پکڑنے سے. اور ہر شخص جانتا ہے سانپ کو پکڑوں گا مرا جاؤں گا, ڈسا جاؤں گا, زہر آلود ہو جاؤں گا, نقصان ہو جاؤں گا, ہلاک ہو جاؤں گا. لیکن میرا رب کہہ رہا ہے ایک چیز جو مجھے ظاہرتاً نقصان دہ لگ رہی ہے, ایک چیز جو مجھے ہلاکت کا ذریعہ لگ رہی ہے, ایک چیز جو مجھے زندگی میں نقصان دینے کا ذریعہ کھلی آنکھوں سے نظر آ رہا ہے, لیکن میرا رب کہہ رہا ہے اس کو اپنا لے, میرا رب کہہ رہا ہے اس کو تھام لے. حضرت موسیٰ علیہ السلام کی سنت کیا ہے؟ تھام لیا تھا. تھامنے پر کیا ہوا تھا؟ کیا اژدہا نے زہر آلود کر دیا تھا؟ کیا ہلاک ہو گئے تھے؟ کیا نقصان آ گیا تھا؟ کیا ناکام ہو گئے تھے؟ اتنا بڑا معجزہ اللہ نے عطا کر دیا تھا, جس کا ذکر خیر اللہ نے قیامت تک جاری کر دیا. جب اللہ قرآن میں مجھے اور آپ کو کہے گا نا یہ تھام لو, جب اللہ مجھے یہ کہے گا یہ اپنا لو, جب اللہ مجھے حکم دے گا کہ یہ کر لو, تو یاد رکھیے گا اگلی نشستوں میں ڈیلے مت کیجیے گا, شک مت کیجیے گا, تردد کا طریقہ مت اختیار کیجیے گا. سمعنا و اطعنا, اللہ کہے گا یہ لباس چھوڑ دو, بہت اچھا ہے, بہت پسند ہے, بڑا مہنگا ہے, میری عزت کا ذریعہ ہے, میری پہچان کا ذریعہ ہے, میرے تشخص کا ذریعہ ہے, میری ترقی کا ذریعہ. میرا رب کہے گا اس کو چھوڑ دو, تو اس کو چھوڑ دیجئے گا. میرا رب کہے گا اس کو چھوڑ کے یدنین علیہن من جلابی بہن, ارے بدنام ہو جاؤں گی, نکو بنا دی جاؤں گی, پتہ نہیں کیا کیا پکاری جاؤں گی, سوشل آؤٹ کاسٹ بنا دی جاؤں گی, پتہ نہیں بیٹیاں اور میرے ساتھ کیا کیا معاملات کر دیے جائیں گے. میرا رب کہے گا یہ تھام لو, تو تھام لیجیے گا. یہی شریعت موسیٰ علیہ السلام اور کلیم اللہ کی سنت ہے. اللہ یہ طریقے سکھا دیں, آنکھوں کا سرما دلوں کی بہار بنا دے. اچھا جب پکڑ لیا, فرمایا پکڑ لے, اس کو ڈر نہیں, ہم اس کو پھر ویسا ہی کر دیں گے جیسی یہ تھی. اور ذرا اپنا ہاتھ تو اپنے بغل میں ڈال, چمکتا ہوا نکلے گا بغیر کسی تکلیف کا. یہ دوسری نشانی ہے اس لیے کہ ہم تجھے ایک بڑی نشانی دکھانے والے ہیں. اب تو فرعون کے پاس جا, وہ سرکش ہو کے آئے. موسیٰ علیہ السلام نے عرض کیا, پروردگار میرا سینہ کھول دے, میرے کام کو میرے لیے آسان کر دے, میری زبان کی گرہ کو سلجھا دے تاکہ لوگ میری بات سمجھ سکیں, اور میرے اپنے لیے کنبے میں سے میرا ساتھی مقرر کر دے, ہارون جو میرا بھائی ہے. دعا جو ہم نشست کے آغاز میں پڑھتے ہیں, سینہ کھول دے تاکہ مجھے یہ بات سمجھ آنے لگے, مجھے حفظ میں آ جائے, میرے فہم میں آ جائے, میرے عمل میں آ جائے, سینے کھلے دل سے اس پر عمل کروں, اس کو لوگوں تک پہنچاؤں, اور اس کو
تبلیغ کرنے میں بھی میرا سینہ نہ بھینچا جائے. پھر یہ کام کروں گا, اس کو سمجھنا آسان کر, اس پر عمل کرنا آسان کر, اس میں استقامت آسان کر, اس میں تبلیغ کرنی آسان کر. یہ تبلیغ کروں گا, اللہ میری زبان کے گرہ کھول دینا. کچھ لوگ کہتے ہیں کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کہ وہ بچپن کا ایک قصہ کوٹ کرتے ہیں کہ وہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کو فرعون نے اپنی گود میں بٹھایا تھا, تو فرعون نے اس کی داڑھی کو نوچ, حضرت موسیٰ نے فرعون کی داڑھی کو نوچ ڈالا تھا, تو اس پر اس کو غصہ اور غضب آیا, اس نے کہا قتل کر دیا جائے. تو کچھ آیان سلطنت نے حضرت موسیٰ علیہ السلام کی حفاظت کے لیے یہ مشورہ دیا کہ یہ بچہ ہے اور یہ لا علم ہے, اور انہوں نے جہالت میں یہ کیا, اور اس کی جہالت کو ثابت کرنے کے لیے انہوں نے کہا کہ اس کے سامنے آگ کے انگارے رکھے جائیں. اور کچھ کہتے ہیں کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے وہ آگ کے انگارے اٹھا کر منہ میں ڈالے, اور اسی کی وجہ سے ان کی زبان میں لکنت تھی, اور یہی انہوں نے کہا تھا کہ میری زبان میں لکنت ہے, اس کی گرہ کھول دے. حالانکہ ایسا معاملہ درست نہیں ہے, کیونکہ ایک بچہ آپ دیکھیں کہ وہ اول تو اگر وہ انگاروں اور دہکتے ہوئے کوئلوں کی طرف ہاتھ بڑھائے گا تو ان کو پکڑے گا تو فوری طور پہ چھوڑ دے گا, کوئی بھی انگارا پکڑ کے منہ میں نہیں ڈالے گا چاہے کتنا چھوٹا سا بچہ بھی ہو. یہ انسٹنکٹس کے خلاف ہے, یہ وہ نہیں ہے وہ جو کہا جا رہا ہے نا وَاحْلُلْ عُقْدَةً مِّن لِّسَانِي. یہ کیا ہے کہ یہ جو میرے سے اتنی فراست اور اتنی روانی کے ساتھ اور فصاحت کے ساتھ بولا نہیں جاتا, تو میں نے اتنے بڑے حکمران کے سامنے بولنا ہے, تو مجھے روانی دے, مجھے فصاحت دے, مجھے بلاغت دے, اور مجھے وہ آریٹر کی صفات عطا فرما. اور پھر میری لوگوں کو باتیں تو سمجھا دینا نا, میں تو سمجھانے کی قدرت نہیں رکھتا. اور اللہ یہ کام اور مرحلہ بہت ہی بڑا سا ہے, اس میں میرے گھر والوں میں سے میرا کوئی نائب بنا دے. یاد رکھیے گا, دین پر عمل کرنے اور دین کی دعوت کرنے کا کام دینا چاہتے ہیں نا, تو اپنے گھر والوں میں سے اپنے نائب بنانے کی دعائیں کثرت سے کیا کریں. ہمارے گھر والوں میں سے اگر کوئی سپورٹر ہو جائے گا نا, تو وہ بہت بڑا زور بازو بن جائے گا. اس کے ذریعے میرا ہاتھ مضبوط کر اور اس کے میرے کام میں شریک کر دے, تاکہ ہم مل کے کیا کریں. حضرت موسیٰ نے اپنے بھائی کے لیے مل کر کرنے کا کام کیا کہا تھا؟ ادھر دیکھا تھا حضرت موسیٰ, حضرت یوسف علیہ السلام اپنے بھائی کے ساتھ ملے تھے, تو ان کا رویہ کیا تھا؟ یہ دو بھائی مل کر کیا کرنا چاہتے ہیں؟ ہم اپنے بہن بھائیوں کے ساتھ مل کر کیا کرتے ہیں؟ ہماری سرگرمیاں اپنی فیملی ٹائم اور اپنے فن ٹائم میں کیا ہے؟ یہ دونوں مل کر کیا کرتے ہیں؟ ہمیں کیوں ملا؟ ہم کیوں اکٹھے ہوں گے؟ تاکہ تیری خوب خوب پاکی بیان کریں, تیرا خوب چرچا کریں, اور تو ہمارے ہمیشہ حال پر نگران ہے. آج بہن بھائیوں کی ملاقاتیں اور بہنوں کی ملاقاتیں کہیں چگلیوں, غیبتوں, ظلم, زیادتی کے کاموں پر مشتمل تو نہیں ہے. مومن کون سے ہوتے ہیں؟ تعاونوا علی البر والتقوی ولا تعاونوا علی الاثم والعدوان. اچھا فرمایا دیا گیا جو تو نے مانگا, اے موسیٰ پھر ہم نے تجھ پر ایک احسان کیا, یاد کر وہ وقت جب ہم نے تیری ماں کو اشارہ کیا تھا, ایسا اشارہ جو وحی کے ذریعے ہی کیا جاتا ہے, کہ اس بچے کو صندوق میں رکھ دے اور صندوق کو دریا میں چھوڑ دے, دریا اسے ساحل پر پھینک دے گا اور اسے تیرا دشمن اور بچے کا دشمن اٹھا لے گا. میں نے اپنی طرف سے تجھ پر محبت طاری کر دی, یہ ساری داستان ہم پڑھ چکے ہیں, اور ایسا انتظام کیا کہ تو میری نگرانی میں پالا جائے. اور یاد کر جب کہ تیری بہن چل رہی تھی پھر کہتی جا رہی تھی میں تمہیں اس کا پتہ دوں جو اس بچے کی پرورش اچھی طرح کرے گا, اس طرح ہم نے تجھے تیری ماں کے پاس پہنچا دیا تاکہ اس کی آنکھیں ٹھنڈی ہوں اور وہ رنجیدہ نہ ہو. اور یہ بھی یاد کر کہ تو نے ایک شخص کو قتل کر دیا تھا, ہم نے تجھے اس کے پھندے سے نکالا اور تجھے مختلف آزمائشوں سے گزارا, اور تو مدین والوں کے درمیان کئی سال ٹھہرا, کتنا 8 سے 10 سال. پھر اب تو ٹھیک وقت پر آ گیا ہے, تو اے موسیٰ میں نے تجھے اپنے کام کا بنا لیا ہے نا, پھر نبوت دی گئی تھی, نبوت دینے کے بعد کیا کہا, جا تو اور تیرا بھائی میری نشانیوں کے ساتھ, اور دیکھنا اتنی بڑی دعوت کے مہم میں اللہ نے کیا کہا تھا, میری یاد میں کمی نہ کرنا. دین کی دعوت, دین پر عمل کرنے والوں کا اصل اسلحہ, اصل ہتھیار اور اصل مبلغ کی غذا کیا ہوتی ہے؟ ذکر الہی. وہی جو آج کو آپ کو میں محفل کے شروع میں کہہ رہی تھی نا, ان محفلوں میں ادھر ادھر کی بات کی بجائے اپنی زبانوں کو ذکر الہی سے تر رکھا گیا. تم اللہ کی یاد میں کمی نہ کرنا, جاؤ تم دونوں فرعون کے پاس جاؤ, وہ سرکش ہو گیا. اور فرعون سے بات کیسے کرنا؟ سختی سے, تشدد سے. دین نے ہمیں کل بھی سکھایا تھا نا, ادعو الی سبیل ربک, کیسے؟ بالحکمہ وموعظۃ الحسنہ, محبت سے, حکمت سے, نرمی سے. سختی نہ کرو, نرمی کرو, محبتیں پھیلاؤ, نفرتیں نہ پھیلاؤ.
اللہ نے کہا کہ بات کیسے کرنا نرمی سے شاید یہ کہ وہ ڈر جائے تو انہوں نے عرض کیا پروردگار ہمیں اندیشہ ہے کہ وہ ہم پر زیادتی کرے گا یا پل پڑے گا فرمایا ڈرو مت میں تمہارے ساتھ ہوں سب کچھ سن رہا ہوں دیکھ رہا ہوں جاؤ اس کے پاس اور کہو ہم تیرے رب کے فرستادے ہیں بنی اسرائیل کو ہمارے ساتھ جانے کے لیے چھوڑ دے اور ان کو تکلیف نہ دے ہم تیرے پاس تیرے رب کی نشانی لے کر آئے ہیں اور سلامتی ہے اس کے لیے جو راستے کی پیروی کرے ہم کو وہی سے بتایا گیا ہے کہ عذاب ہے اس کے لیے جو جھٹلائے اور منہ موڑے فرعون نے کہا اچھا تو پھر تم دونوں کا رب کون ہے موسیٰ نے جواب دیا ہمارا وہ رب ہے آپ دیکھیں کہ اتنی حکمت سے یہ نہیں کہا کہ تم کافر ہو تم مشرک ہو تم بت پرست ہو بڑی حکمت سے بڑی ڈپلومیسی سے بڑی سیانت سے جواب دیا ہمارا خدا وہ ہے جس نے ہر چیز کو اس کی ساخت پرکھ دی اور اس کو راستہ بتایا فرعون نے بولا اس لیے گزر چکی ہیں ان کی کیا حالت ہے مطلب یہ نہیں کہا کہ تمہارے آباؤ اجداد بھٹکے تھے تم بھٹکے ہو تم گناہگار ہو بڑا سینسیبل سا جواب موسیٰ نے کہا اس کا علم میرے رب کے پاس ایک نوشے میں محفوظ ہے میرا رب نہ چوکتا ہے نہ بھولتا ہے یہ ہے حکمت سے دعوت بغیر کسی کی تنقید کے بغیر کسی ذاتیات پہ بغیر زد لگائے بات وہی ہے جس نے تمہارے لیے زمین کا فرش بچھایا اور اس میں تمہارے چلنے کو راستے بنائے اور اوپر سے پانی برسایا پھر اس کے ذریعے سے مختلف اقسام کی پیداوار نکالی کھاؤ اور اپنے جانوروں کو بھی چراؤ یقیناً اس میں سے نشانیاں آئے کل رکھنے والوں کے لیے اسی زمین میں ہم نے تم کو پیدا کیا اور اسی میں ہم تمہیں واپس لے جائیں گے اور اسی سے تمہیں دوبارہ نکالیں گے ہم نے فرعون کو اپنی سبھی نشانیاں دکھائیں مگر وہ جھٹلائے چلا گیا اور نہ مانا کہنے لگا اے موسیٰ کیا تو ہمارے پاس اس لیے آیا کہ اپنے جادو کے زور سے ہم کو ہمارے ملک سے نکال دے اچھا ہم بھی تیرے مقابلے میں ویسے ہی جادو لاتے ہیں طے کر لے کب اور کہاں مقابلہ ہے یہ ساری کہانیاں ہم نے کل پڑھی تھی نا ساری فرعون کی طاقتیں حضرت موسیٰ کی معاون بن گئیں نہ ہم نے قرارداد سے پھرنا ہے نہ تو پھریے کھلے میدان میں آ جانا موسیٰ نے کہا جشن کا دن طے ہوا دن چڑھے لوگ جمع ہوں گے فرعون نے پتل کر اپنے سارے ہتھ کنڈے جمع کیے موسیٰ علیہ السلام آئے اور کہنے لگے شامت کے مارو یہ جادوگروں کو اس وقت بھی دعوت دی جائے اپنے کافروں کو دشمنوں کو فاسقوں کو فاجروں کو سب وقت ہر وقت دعوت دیں ورنہ ایک سخت عذاب تمہارا ستیاناس کر دے گا جھوٹ جس نے بھی گھڑا وہ نامراد ہوگا یہ سن کر ان کے درمیان اختلاف رائے ہو گیا چپکے چپکے باہم مشورہ کرنے لگے آخرکار کچھ لوگوں نے کہا یہ دونوں تو محض جادوگر ہیں ان کا مقصد یہ ہے کہ اپنے جادو کے زور سے تم کو زمین سے بے دخل کر دے اور تمہارے مثالی طریقے زندگی کا خاتمہ کر دے اپنی ساری تدبیریں آج اکٹھی کر لو اور ایک کا کر کے میدان میں آ جاؤ بس یہ سمجھ لو کہ جو آج غالب رہا نا وہی جیتے گا جادوگر بولے موسیٰ تم پھینکتے ہو یا ہم پھینکے موسیٰ نے کہا نہیں تم پھینکو یکا یک ان کی رسیاں اور لاٹیاں ان کے جادو کے زور سے موسیٰ علیہ السلام کو دوڑتی ہوئی محسوس ہونے لگی اور وہ دل میں ڈر گیا ہم نے کہا مت ڈر تو غالب ہے پھینک دے جو تیرے خاتمے ہیں اب ان سب بناوٹی چیزوں کو نگل جاتا ہے یہ جو کچھ بنا کر لائے ہیں یہ تو جادوگر کا فریب ہے اور جادوگر کبھی کامیاب نہیں ہو سکتے جادو کفر ہے فلاح کی کنجی نہیں خسارے کا طریقہ ہے خواہ کسی شان سے آئے آخرکار کو یہی ہوا سارے جادوگر سجدے میں گرا دیے گئے اور پکار اٹھے مان لیا ہم نے فرعون اور ہارون اور موسیٰ کے رب کو دل بدل گئے تھے نا فرعون نے کہا تم ایمان لے آئے قبل اس کے کہ میں اجازت ہوں اچھا معلوم ہو جاتا ہے کہ یہ تمہارا گرو ہے جس نے تمہیں جادوگری سکھائی اچھا اب میں تمہارے ہاتھ پاؤں الٹی سمتوں سے کٹوا دوں گا اور کھجور کے تنوں پر تمہیں سولی دیتا ہوں پھر تمہیں پتہ چل جائے گا کہ ہم دونوں میں سے کس کا عذاب سخت ہے اور دیر پا ہے جادوگروں نے کہا قسم ہے اس ذات کی جس نے ہمیں پیدا کیا یہ ہرگز نہیں ہو سکتا کہ ہم روشن نشانیاں سامنے آ جانے کے بعد بھی تجھے ترجیح دیں تجھے جو کچھ کرنا ہے کر لے تو زیادہ سے زیادہ بس یہی کر سکتا ہے نا کہ اس دنیا کی زندگی کا فیصلہ تو ہم تو اپنے رب پر ایمان لائے ہیں تاکہ وہ ہماری خطائیں معاف کر دے اور اس جادوگری سے جس پر تو ہمیں مجبور کر رہے درگزر کر دے اچھا اللہ ہی اچھا ہے اور وہی باقی رہنے والا ہے حقیقت یہ ہے کہ جو مجرم بن کر اپنے رب کے حضور حاضر ہوگا اس کے لیے جہنم ہے جس میں وہ نہ جیے گا نہ مرے گا جو اس کے حضور مومن کی حیثیت سے حاضر ہوگا جس نے نیک عمل بھی کیے ہوں گے ایسے سب لوگوں کے لیے بلند درجے صدا بہار نہریں بہ رہی ہوں گی جس میں وہ ہمیشہ رہے گا یہ جزا ہے پاکیزگی والے کے لیے
हमने मूसा अलैहि सलाम पर वही की कि अब रातों रात मेरे बंदों को ले चल, उनके लिए समुंदर में सूखी सड़क बना ले, तुझे किसी के ताकुब का ज़रा खौफ नहीं होगा और समुंदर के बीचों बीच गुजरते हुए डर लगेगा। पीछे से फिरौन अपने लश्कर लेकर पहुंचा और फिर समुंदर उन पर छा गया कि जैसे छाने का हक था। फिरौन ने अपनी कौम को गुमराह किया था, कोई सही रास्ता नहीं दिखाया। हे बनी इसराइल, हमने तुमको तुम्हारे दुश्मन से निजात दी, तूर की जाएं जाने। ये 40 दिन की मुलाकात है ना, हाजिरी के वक्त मुकर्रा मुद्दत मुकर्रर किया और तुम पर मन और सलवा उतारा। खाओ पियो हमारा दिया हुआ पाक रिस्क, से खाकर सरकशी ना करो वरना मेरा अजाब तुम पर टूट पड़ेगा, और जिस पर मेरा गजब टूट पड़ा वो फिर गिर कर ही रहेगा। अलबत्ता जो ईमान ले आएगा और नेक अमल करेगा मैं उसके लिए दरगुजर हूँ। और क्या चीज तुम्हें अपनी कौम से पहले लाई? 40 दिन की मुलाकात के लिए अल्लाह ने बुलाया था, हजरत मूसा अलैहिस्सलाम पहले पहुंच गए। अल्लाह की मुलाकात के वक्त से पहले, हदीस भी बताती है ना कि अल्लाह के अर्श के साए में जो सात खुश नसीब हैं उनमें से एक शख्स को आए जिसका दिल मस्जिद से जुड़ा है। वक्त से पहले नमाज के साथ दिल जुड़ना अल्लाह की रजा का जरिया। उसने अर्ज किया, मेरी कौम पीछे आ रही है, मैं जल्दी आ गया हूँ कि अल्लाह तू मुझसे खुश हो जाए। अल्लाह को खुश करने का कितना शौक है, वक्त से पहले अल्लाह की मुलाकात का अहतमाम। अच्छा तू सुन, तेरे पीछे तेरी कौम को आजमाइश में डाला है और सामरी ने उन्हें गुमराह कर दिया। ये वो किस्सा है, हिस्सा किस्से का जो हमने पहले नहीं ना पढ़ा। मूसा सख्त गुस्से और रंज की हालत में अपनी कौम की तरफ पलटा। हुआ क्या था? कौम के लोग, मैं आज आपका जायद वक्त सिर्फ इसलिए ले रही हूँ कि कल हमें कुछ पता नहीं कि शायद पहली रमज़ान हो, कल हम सूरह बकरा इंशाल्लाह शुरू करेंगे, तो फिर ये हिस्सा बीच में शुरू करना हमारे लिए मुश्किल हो जाएगा। सिर्फ आपके 5 मिनट मुझे चाहिए। अब हुआ क्या था कि जब हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम की कौम अपने बीवी बच्चों समेत घर से हिजरत करके निकले थे, तो औरतें जो सोने और जेवरात से बहुत मोहब्बत करती हैं ना, वो कलेजों से अपने जेवरात लिए वो भी हिजरत करके साथ उस सहरा में पहुंच गईं। अब जब सहरा में पहुंच गईं, सहरा में किसने उनके जेवर देखने थे, किसने उनका सजना बनना देखना था? वो कहते हैं ना, जंगल में मोर नचा किसने देखा। वो जेवर संभालने मुश्किल हो गए, वो सारी औरतों ने क्या किया, जेवर एक ढेर पर फेंक दिया, सोना फेंक दिया। वहाँ पर एक जादूगर था, बुनियादी तौर पर वो सुनार भी था, और ये हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम का सियासी ओपोनेंट या सियासी हरीफ भी था। जैसे हज़रत रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ओपोनेंट वो अब्दुल्ला बिन उबई था ना, ऐसे सामरी जो था हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को फौरन क्या हुआ कि ये बताया गया, उसने वो सारा सोना जमा किया और एक बछड़े की शक्ल उसने बनाई, और बछड़े की शक्ल कुछ ऐसी बनाई कि उसकी मुंह की हयत थी कि जब हवा गुजरती थी तो सीटी सी बजती थी। इन्होंने उसको पूछ लिया, ये गुलाम कौम है ना अभी तक मोहब्बत जमी है। मूसा सख्त गुस्से और रंज की हालत में अपनी कौम की तरफ पलटा। जाकर उसने कहा, ए मेरी कौम के लोगों, क्या तुमने रब से, तुम्हारे रब ने तुमसे अच्छे वादे नहीं किए थे? क्या तुम्हें दिन लग गए थे? यानी हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने शिर्क की नफी के लिए सख्ती का तरीका इख्तियार किया। क्या तुम्हें अपने रब का गजब ही अपने ऊपर बाला लाना चाहते थे कि तुमने मुझसे वादा खिलाफी की? उन्होंने जवाब दिया, हमने आपसे वादा खिलाफी कुछ इख्तियार में नहीं की, मामला ये हुआ था कि लोग जेवरात के बोझ से लद गए थे और हमने बस उनको फेंक दिया, पर इसी तरह सामरी ने कुछ उस पर डाला और उससे बछड़े की मूरत बनाकर जिससे बैल की आवाज निकलती थी, लोग पुकार उठे, ये तुम्हारा खुदा और मूसा का खुदा है? मूसा भूल गया है? क्या वो देखते नहीं थे कि वो उनकी बात का जवाब भी नहीं देता और नवा नुकसान देता है? हारून अलैहिस्सलाम मूसा अलैहिस्सलाम के आने से पहले कह चुके थे, लोगों तुम उसकी वजह से फितने में पड़ गए हो, तुम्हारा रब रहमान है, बस तुम मेरी पैरवी करो और मेरी बात मानो। मगर उन्होंने कह दिया, हम तो उसी की परस्तिश करेंगे जब तक मूसा ना आए। मूसा अलैहिस्सलाम कौम को डांटने के बाद हारून की तरफ पलटा। अकाउंटेबिलिटी और मुहासबे का आगाज अपने घर वालों से करना है। हारून, जब तुमने देखा था कि ये गुमराह हो रहे हैं तो किस चीज़ ने तुम्हारा हाथ पकड़ा कि तुम मेरे तरीके पर अमल ना करो? क्या तुम मेरे हुक्म की खिलाफ वर्जी की? हारून ने जवाब दिया, देखा कितनी सख्ती से पकड़ रहे हैं अपने घर वालों को, मेरी माँ के बेटे मेरी दाढ़ी ना पकड़, ना मेरे सर के बाल खींच, मुझे इस बात का डर है कि तू आके ये कहे कि तूने बनी इसराइल में फूट डाल दी और मेरी बात ना मानी। अच्छा फिर वो असल मुशरिक सामरी, तेरा क्या मामला है? उसने जवाब दिया, बड़ा होशियार है, चरब जबान है, जादूगर है, पासा पलट गया, एक रूहानी सी साइकोलॉजिकल सी रिश्वत दे रहा है। कहने लगा, मैंने वो चीज़ देखी जो इन लोगों को नज़र नहीं आई। क्या? कहने लगा, मैंने हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के खाके
پاک کے اندر موجزہ دیکھا وہ میں نے اس پہ ڈالا موجزانہ طریقے سے یہ ذہنی رشوت ہے جو ڈال رہا ہے میں نے رسول کے نقش قدم سے مٹی اٹھا لی کسی کے نقش پاک کی مٹی کے اندر تبرک کا تصور نہیں ہے اس کو ڈال دیا میرے نفس نے مجھے ایسا سکھایا حضرت موسیٰ علیہ السلام نے اس شرک کا آغاز کرنے والے کے ساتھ کیا کہا اچھا تو جا اب زندگی بھر تجھے یہی پکارتے رہنا ہے کہ مجھے نہ چاہے مشرکوں کو بستی سے ایسے اکھاڑنا ہے اس کو کوڑ کی مرض ہوئی تھی اور یہ بستی میں سے نکال دیا گیا تھا شرک اتنا ناپسندیدہ ہے اور تیرے لیے باز پرس کا ایک وقت مقرر ہے جو تجھ سے ہرگز نہیں ٹلے گا اور دیکھ اپنے اس خدا کو جس پر یعنی وہ جو بچڑا ہے اب ہم اسے جلا دیں گے اسے ریزہ ریزہ کر کے پانی میں بہا دیں گے لوگو تمہارا خدا بس ایک ہی ہے جس کے سوا کوئی خدا نہیں ہر چیز پر اس کا علم حاوی حضرت موسیٰ علیہ السلام نے اس شرک کیے جانے والے بچڑے کا حال کیا تھا اس کو جلا دیا گیا تھا ریزہ ریزہ کر دیا گیا تھا اڑا دیا گیا تھا بہا دیا گیا تھا شرک ایسی چیز ہے کہ اس کے بیج کا ایک دانہ بھی رہ جائے تو وہ دانہ پھر ایک بہت بڑا نقصان دہ عنصر بن جاتا ہے معاشرے میں سے مشرکوں کو معاشرے میں سے شرک کو اس طرح جڑ سے اکھاڑ کے نکالنا ضروری ہے اللہ شرک کو سمجھنے اس کو پہچاننے اس سے اجتناب کرنے اس سے کراہت کرنے کی توفیق عطا فرما ربنا لا تزغ قلوبنا بعد اذ ہدیتنا وهب لنا من لدنک رحمہ انك انت الوهاب سبحانك اللهم وبحمدك نشهد ان لا اله الا انت نستغفرك ونتوب اليك امين ثم امين